Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhtasatuha wa kullu muhtasatin bidah wa kullu bidatin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar wa qala azza wa jalla fil qur'anil majid a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa qala ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wa taqullaha ladzi tasaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہاں اس ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں اور انشاءاللہ عزیز آج جو آپ کے سامنے عنوان میں جو رکھنے کی کوشش کروں گا وہ ہے غیبت کی تباہ کاریاں یا غیبت کی ہلاکتیں یا غیبت کی برائیاں یا غیبت کیا ہے اور اس سے کیا نقصانات ہوتے ہیں یاد رکھیے معاشرے پر میں وہ رکھنے کی کوشش کروں گا. یاد رکھیے غیبت یہ ایک بہت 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 سنگین جرم ہے, مطلب یہ کبائر میں کبیرہ گناہوں میں ایک بہت سنگین گناہ ہے, اس لیے کہ کبیرہ گناہوں میں بھی الگ الگ درجے کے گناہ ہوتے ہیں, جیسا کہ شرک بھی ایک کبیرہ گناہ ہے لیکن شرک بہت سنگین کبیرہ گناہ ہے, مطلب بہت بڑا کبیرہ گناہ ہے. اسی طرح غیبت بھی یاد رکھیے یہ گناہ ہے کبیرہ میں ایک بہت بڑا گناہ ہے, اس لیے کہ یہ گناہ بندوں کے حق میں یاد رکھیے بہت نقصان کرتا ہے, لہٰذا اس کو ہم معمولی نہ سمجھیں. اس کی قباحتیں اس کی برائیاں ہم سب کو پتہ ہے, کہیں نہ کہیں ہم سب اس کو سنتے ہیں, کہیں نہ کہیں اس کے بارے میں درس واعظ نصیحتیں کتابی شکل میں ہم نے پڑھا ہے, کہیں نہ کہیں سماج معاشرے میں لوگ بولتے ہیں کہ غلط, یہاں تک کہ مسلمان نہیں غیر مسلم بھی کہیں کسی کی نندا کرنا بلا وجہ اس کے پیٹھ پیچھے بات کرنا غلط ہے, یہ بات بالکل عام ہے, کوئی بھی کہیں گا کہ بھائی یہ غلط ہے یہ درست نہیں ہے, تو گویا اسلام اس کو غلط کہہ رہا ہے, اس کو دنیا کا معاشرہ غلط کہہ رہا ہے, اس کو تمام مسلمان غلط سمجھتے ہیں. لیکن کیا بات ہے اتنی تمام چیزیں معلوم ہونے کے بعد بھی ہم لوگ اس کو معمولی سمجھ کے کر لیتے ہیں, کیا ایسا تو نہیں ہم غیبت کیا ہے یہ سمجھتے ہی نہیں, یا پھر ایسا تو نہیں ہم اس کو معمولی گناہ سمجھتے ہیں. ایک تو نالج ہی نہیں ہے کہ واقعی میں غیبت کیا ہے, سیکنڈ دوسری چیز کہ اگر معلوم بھی یہ گناہ ہے تو کہیں یہ تو ہم سمجھتے نہیں, ہلکا گناہ ہے تھوڑا سا کر لیے تو کیا مسئلہ ہے, آخرت میں جو ہے دیکھ لیں گے کیا ہوں گا اس کے بعد جنت میں چلے جائیں گے. تو یاد رکھیے غیبت یہ ان گناہوں میں سے نہیں ہے جس کو ہم معمولی سمجھے لائٹ لے, یہ بہت سنگین جرم ہے. لیکن بڑی افسوس کی بات ہے آج کی جدید دنیا میں غیبت کو گوسپ کو پیٹ پیچھے بات کرنے کو کسی انسان کی پیچھے ایسی بات کرنا جو اس کے سامنے کرے تو برا لگے ایسی باتوں کو اس کے پیٹ پیچھے کرنا بالکل عام سمجھا جاتا ہے, بلکہ میگزین شمارے ناولز پروموٹ کرتے ہیں غیبت کو گوسپس کو, ہم نے ایسا سنا یہ آدمی نے فلاں کیا, وہ آدمی کی خبر آئی وہ گر گیا, فلاں کا پتہ چلا وہ لٹ گیا, فلاں کی خبر آئی اس کی بچی بھاگ گئی, فلاں کا پتہ چلا اس کا رنگ کالا ہو گیا, اور کچھ بھی اس کی حقیقت نہیں گوسپ ہے, یوں ہی بس ہوا میں بات کو اڑا دیا آپ نے, دو لوگ بحث کر رہے ہیں آپس میں کچھ ڈسکس کر رہے ہیں آپ نے خبر اڑا دی کہ دونوں میں جھگڑا ہو گیا اور بہت لڑاکو ہے وہ, دوسرا تو ایسا ہے پہلا تو اتنا فلاں ہے وہ کمینہ ہے یہ ذلیل ہے وہ رذیل ہے, آپ ہی کر رہے ہیں سب وہ, حالانکہ بحث کر رہے ہیں آفس کا ڈسکشن تھا بعد میں ختم ہو گیا. تو گوسپ یہ عام ہو چکا ہے میگزینس کے ذریعے اور جدید میڈیا نے یہ جو سوشل میڈیا ہے اس نے اس کو بالکل جیسا کہتے ہیں نا کہ آگ میں تیل کا کام کر دیا. اب تو حالت یہ ہے غیبت کی کہ غیبتیں ریکارڈ کی جا رہی ہیں, غیبتیں آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ کے ذریعے بھیجی جا رہی ہیں, غیبتوں کو میسنجرز کے ذریعے بات چیت کے ذریعے پروموٹ کیا جا رہا ہے کہ آج فلاں یہ ہوا وہ کالے نے یہ کیا وہ لنگڑے کا فلاں ہو گیا وہ پڑوسی موٹا نہیں ہے کیا اس کا ایسا ہو گیا وہ فلاں نہیں ہے کہ صاحب جن کی بچیوں کی شادیاں ہو رہی نہیں پریشان حال ہے ان کا یہ ہو گیا فلاں ہے, مطلب ایسی باتیں جو کسی کے منہ پہ کہی جائے اس کو برا لگے وہ باتوں کو کرنا بالکل عام سمجھا جاتا ہے. تو غیبت نے ایک نیا شکل لے لیا سوشل میڈیا کے آتے ہی اور یہ ایک طوفان کی طرح جو ہے پھیلتا جا رہا ہے.
تو میرے بھائیوں اگر غیبت کیا ہے نہ پتا ہو تو انشاءاللہ آج وہ بھی ہم دیکھیں، اگر غیبت کی سنگینیاں اس کا جرم کیا ہے اگر نہیں پتا ہو تو وہ بھی انشاءاللہ ہم آج دیکھیں گے کہ یہ معمولی جرم نہیں ہے، یہ معمولی خطا نہیں ہے، یہ معمولی اسم اور گناہ نہیں ہے، یہ معمولی ایسی چیز نہیں ہے جس کو ہم لائٹ لے کے ارے تھوڑا بہت کر لیے تو کیا ہوتا ہے، لیکن کتنی افسوس کی بات ہے آج امت مسلمہ کی عورتوں نے اور ساتھ میں مردوں نے غیبت کو اپنے کھانے کے ساتھ اچار جس طرح لگایا جاتا ہے اپنی زندگی کے معمول میں اس کو اچار بنا لیا کہ اس کے بغیر زندگی کا گزارا ہی نہیں ہے، کسی جگہ بیٹھے تو غیبت، نکڑ پہ بیٹھے تو غیبت، چائے کی دکان میں ہے تو غیبت، دو لوگ جمع ہوئے تو غیبت، دو عورتیں جمع ہوئی تو غیبت، مجلس میں غیبت، شادیوں میں غیبت، دینی اجتماعات میں غیبت، تو مطلب کوئی اس سے بچا نہیں، نہ دینی شخصیتیں بچی نہ غیر دینی شخصیتیں بچی، نہ عام انسان بچا نہ خاص انسان بچا، نہ مرد بچے نہ بچے بچے نہ عورتیں بچی، کوئی نہیں بچا اس غیبت کے، سب جپیٹ میں آ گئے اور پورا سماج معاشرہ اس سے برباد ہو رہا ہے، یاد رکھیں غیبت کے بے انتہا نقصانات ہیں، یاد رکھیں ایک انسان پر اور اس کے سماج پر، نہ صرف ایک انسان اس سے خراب ہوتا ہے پورا سماج اس سے برباد ہوتا ہے، لیکن ہم مسلمان جن کی کتاب نے اللہ رب العزت نے قرآن میں خاص طور سے اس معاملے میں ہمیں منع کیا، آج دنیاوی لوگ جو این جی اوز ہے جو سوشل ہارمونی کو پروموٹ کرتی ہے، سماجی محبتوں کو تاکہ سماج میں محبت عام ہو پروموٹ کرتی ہے، وہ کہہ رہی ہے غیبت غلط ہے، گوسپ غلط ہے، کسی کے بیک پہ بیک بائٹنگ کرنا، پیٹ کے پیچھے بات کرنا غلط ہے، وہ لوگ کہہ رہے ہیں، چونکہ ان کو بھی سمجھ میں آ رہا ہے اس کے دنیاوی بہت نقصان ہے، بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے آفیسز، بڑے بڑے محکمے برباد ہو جاتے چند غیبتوں کے نتیجے میں، سمجھ رہے آپ، تو آپ اندازہ لگائیے، وہ کہہ رہے ہیں، لیکن ہمارے دین نے غیبت کو گناہ کبیرہ قرار دیا، نہ صرف گناہ کبیرہ قرار دیا، اتنا بڑا اتنا سنگین جرم قرار دیا کہ کہا کہ یہ تمہارے بھائی کا مردار گوشت کھانے کے برابر ہے، لیکن اس کے بعد بھی مسلمان عام غیبت کر رہے ہیں، نہ عورتوں کو اس کی کوئی تمیز ہے غیبت کیا ہے، اس کا جرم کیا ہے، نہ مردوں نے اس کو سمجھا، بس ہر آدمی دوسرے سے ملتا ہے تو سب سے پہلے چاہتا ہے کہ وہ غیبت کرے یا میں غیبت کروں، مطلب تو خے کرتا ہے اور میں چاٹتا ہوں، یا میں خے کرتا ہوں تو چاٹتا ہے، کیا کرنا ہے پہلے دونوں میں سے، یہ حالت ہے ہماری، یہ حالت ہے، یاد رکھیں جہاں دو لوگ جمع ہوئے تیسرے کی غیبت ہو رہی ہے، جہاں تین جمع ہوئے چوتھے کی غیبت ہو رہی ہے، جہاں ایک مجلس جمع ہوئے جو ایک فکر ایک مکتب ایک سوچ کے وہ دوسرے سوچ والوں کی غیبتیں کر رہے ہیں، وہ لوگ ان کی غیبتیں کر رہے ہیں، تمام معاشرہ ایک دوسرے غیبت میں لگا ہے، اور جو جتنی غیبت کر رہا ہے وہ اتنا تیسمار خان سمجھا جا رہا ہے، ارے یہ بہت زبردست آدمی ہے، اس کو سب معلوم، جس کا اس کا پوری پول کھول دیتا ہے، سبحان اللہ، یہ جائز نہیں ہے کہ آپ کو اگر کسی کے بارے میں کچھ خبر ہو تو اس خبر کو پبلکلی عام کرے جب تک کہ اس خبر کا تعلق پبلک سے نہ ہو، ایک آدمی کا ذاتی زندگی کا گناہ ہے آپ اس کو پبلک میں عام نہیں کر سکتے ہیں، کیا واقعی آپ کو یاد نہیں عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ رات میں آپ جو ہے گشت کرتے تھے، معاملات کو جانتے تھے لوگوں کی، کوئی کوئی پرابلم تو نہیں میرے سے لوگوں کو، خلافت میں معاملہ کیسا چل رہا ہے، یہ تمام چیزوں کو دیکھتے تھے، تو ایک دن وہ رات میں ایک گھر کے پاس گئے تو اس میں سے موسیقی کی آواز آنے لگی، موسیقی میوزک، آپ کو بڑا غصہ آیا کہ میرے ہوتے ہوئے لوگ میوزک سن رہے، آپ اس گھر کی دیوار کے پیچھے سے کود کے اندر چلے گئے، اندر گئے تو دیکھا کہ وہ جو صاحب مکان ہے، وہ گھر جس کا ہے، وہ آدمی رقاصائیں، عورتیں ناچ رہی ہیں اور شراب پی رہا ہے، مطلب ان کا ناچ دیکھ رہا ہے، انٹرٹین کر رہا ہے اپنے آپ کو، اب حضرت عمر کو دیکھتے ہی جو ہے وہ پریشان ہوا، حضرت عمر نے کہا کہ تم یہ کام کر رہے ہو، تو اس نے کہا امیر المومنین میرے ایک سوال کا پہلے آپ جواب دیجیے، آپ میرے گھر میں نہ اجازت لے کر آئے نہ مجھے آپ نے سلام کیا، اس لیے کہ قرآن کی آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستانسوا وتسلموا علی اہلھا، کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اپنے گھروں کے سوا دوسرے گھروں میں داخل نہ ہو جب تک کہ اہل خانہ سے اہل گھر سے اجازت نہ لے لو اور ان لوگوں پر سلام نہ بھیج دو، تو آپ نے ایک تو اجازت نہیں مانگی، پہلی مسٹیک، سیکنڈ مسٹیک آپ بغیر سلام کے اندر آ گئے، عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ شرمندہ ہوئے، ہاں قرآن کا حکم ہے فرض ہے اجازت لینا، اور یہ اس کا زندگی کا ذاتی معاملہ ہے، یہ پبلک میں نہیں کر رہا ہے، پبلک کو نہیں بھگا، اپنے گھر میں وہ غلط کام کر رہا، غلط غلط ہے، لیکن حضرت عمر خاموشی سے نکل کر چلے گئے، ایک بار وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو مجلس میں ملا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس کو دیکھنے لگے کہ یہ آ گیا، اب کہیں بولنا دے کہ میں ایسا کود کے آ گیا تھا، جب مجلس میں آیا تو اس کو بلایا ادھر حضرت عمر نے، کہا تم نے بولا تو نہیں نا میرے بارے میں کس کو کہ میں ایسا گھس کے آ گیا تھا گھر میں تمہارے، اس نے کہا نہیں میں نے نہیں بولا، اس کے بعد وہ شخص نے کیا کیا حضرت عمر سے بتایا، اس نے کہا اس کے بعد اے امیر المومنین میں نے بھی جو شراب پینا اور رقاصوں سے گانے سننا میوزک سننا چھوڑ دیا، اس لیے کہ مجھے ڈر ہے آپ پھر سے واپس آ جائیں گے، ٹھیک ہے، مطلب اس نے بھی گناہ چھوڑ دیا، ہاں تمہار نے کہا تم نے بولا تو نہیں نا پبلک میں تو لوگ بولیں گے امیر المومنین قرآن کے حکم کو توڑ کے چلا گیا، اور اس نے کہا میں نے بھی اس دن کے بعد سے کبھی شراب نہیں پی
और कभी वो मैंने नाच गाना नहीं देखा और म्यूजिक मैंने नहीं सुना। देखिए कैसे लोग थे, नसीहत मिल गई खामोश, लेकिन हज़रत उमर ने गॉसिप नहीं की, अरे वो तो बड़ा दीनदार बताता होता है ऐसा है दुनिया में, हाँ मालूम तो होगा ना, मदीने का रहने वाला था, ये नहीं कहा। ना उस शख्स ने कहा कि अमीर मोमिन की बड़ी बातें करते तो उमर ये तकवा होगा, मेरे घर में कूद के आ गए, पर्सनल मामला है, पब्लिक में ज़रूरत नहीं बोलने की, खामोश, वरना गीबत हो जाए, समझा, पर्सनल मामला है। तो आज लोगों की पर्सनल जिंदगियों को हम कभी देख लेते, होता है कभी, तो आंखें नज़र पड़ गई, फुलां हो गया, लेकिन उसको प्रमोट कर रहे हैं सोशल मीडिया में पब्लिकली, दुरुस्त नहीं, गीबत के ज़ुमरे में आ जाएंगे। आइए गीबत क्या है, बहुत सारे लोग गीबत इसलिए करते कि मालूम ही नहीं क्या है, और बहुत से लोग इसलिए करते कि समझते छोटा गुनाह है। दोनों चीज़ें इंशाल्लाह हम देखते हैं, ना ये छोटा गुनाह है ना ये मामूली चीज़ है, याद रखिए बहुत संगीन जुर्म है। ये क्या है पहले उसको समझने की हम कोशिश करते हैं। आइए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से समझते हैं गीबत क्या है। तो गीबत क्या है, तो गीबत का माना और मफहूम शरई इस्तिलाह में, जिसको कहेंगे शरीयत के माने में डेफिनेशन क्या है उसका, ये है कि उसका माना ये है, उसकी तारीफ ये है कि तुम्हारा अपने किसी मुसलमान भाई का इसके अद मौजूदगी गैर मौजूदगी में ऐसे अल्फाज से तस्किरा करना जिसे वो खुद अपने लिए सुने तो नापसंद करे, और ये तस्किरा ज़बान से या इशारों से दोनों से हो सकता है। अपने किसी मुसलमान भाई का उसकी गैर मौजूदगी में ऐसा तस्किरा करना चाहे अल्फाज से या इशारों से जो उसके अगर सामने किया जाए तो उसे नापसंद हो, उसे बुरा लगे, ये गीबत है। तो ये ज़बान से भी हो सकता है और इशारों से भी हो सकता है, समझे आप, किसी को इशारा कर जा रहे हो नहीं गिद्दा, ये भी गीबत, बोले नहीं हम उसे गीबत, समझे आप, किसी के पीछे खड़े हो गए और इशारे कर रहे हैं उसके पीछे से, है ना, करते हैं लोग, गीबत है। तो इसमें ज़रूरी नहीं अल्फाज अदा हो, एक्शंस भी इंक्लूड है इसमें, मैं इंशाल्लाह उसकी दलील भी आपके सामने रखूँगा कि इसमें इशारे भी शामिल है, इशारों से भी गीबत होती है और इसका भी गुनाह वही है, ठीक है। तो ये बातों को हमको समझने की बहुत सख्त ज़रूरत है, याद रखिए बहुत सख्त ज़रूरत है। आइए आगे बढ़ते हैं, हदीस से देखते हैं गीबत क्या है। ये तो मैंने एक माना आपके साथ तारीफ़ी शक्ल में रखा था। आइए, सही मुस्लिम की रिवायत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या तुम जानते हो गीबत क्या है, सहाबा से पूछा क्या तुम जानते हो गीबत क्या है। और देखिए बहुत सारे सहाबा से गीबत हुई लेकिन इब्तदाई दौर में उनको इसका इल्म नहीं था, तो अल्लाह के रसूल ने उनको इल्म देने के लिए भी बताया जब उनसे गलतियां हुई। तो आप ये नहीं समझ रहे सहाबा भी करते तो हम करें तो क्या हुआ, नहीं ऐसा नहीं समझना। ये बहुत सारे सहाबा थे जिनको पता नहीं था, बाद में बताया गया तब से उन्होंने छोड़ दिया, लेकिन अल्लाह के रसूल ने जब बताया संगीनी के साथ बताया, तो फुल इंटेंसिटी के साथ बताया, तो उनको भी समझ में आ गया और उम्मत को भी हदीस के शक्ल में ये बात समझ में आ जाना चाहिए, है ना। तो इस वजह से तो ऐसा नहीं समझ आ रहे सहाबा करते थे इतने बड़े बड़े थे हम क्या, ये इब्तदाई दौर था, उनको पता नहीं था, आयतें उतर रही थी और बातें समझाई जा रही थी। तो आपने पूछा क्या तुम जानते हो गीबत क्या है, तो लोगों ने कहा, सहाबा रज़ी अल्लाह ने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं, हमको तो नहीं पता, अल्लाह उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं कि गीबत क्या है, ठीक है, गीबत क्या है। अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को समझा रहे हैं, आपने फरमाया कहा कि गीबत क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम्हारा अपने भाई का ऐसे अंदाज से जिक्र करना जो इसे नापसंद हो, ठीक है, तुम्हारा अपने भाई का ऐसे अंदाज में जिक्र करना जो उसे नापसंद हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया, फिर सहाबा ने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अल्लाह के रसूल जो किसी का ऐब जिक्र किया गया है वो उसमें है, जो भाई का हम ऐब जिक्र कर रहे हैं वो उसमें है, मतलब जो बुराई हम बयान कर रहे हैं वो उसमें है, एक सोते पड़े रहता, एक बहुत मोटा है, एक काला है, एक भूरा है, एक लंगड़ा है, एक लूला है, एक की बीवी फुला है, एक कैसा है, एक की बच्ची है, प्रॉब्लम है उसमें, है उसमें वो इशू है। मतलब सहाबा क्या पूछ रहे हैं, अल्लाह के रसूल फरमा रहे तुम्हारे अपने भाई के बारे में ऐसा जिक्र करना कि उसके सामने किया जाए तो उसे बुरा लगे, तो सहाबा क्या पूछ रहे हैं, वो चीज़ उसमें है, मतलब हम कोई ऐसी चीज़ नहीं पूछ रहे जो उसमें नहीं है, वो गुनाह वो करता है, ठीक है। तब देखिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे, जब सहाबा ने कहा वाकई में उसमें वो चीज़ है मौजूद है, तो आपने फरमा कहा वो वाकई इसमें मौजूद हो तो क्या फिर भी वो गीबत है, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, तो आपने फरमाया अगर वो ऐब इसमें है मौजूद है तभी तो वो गीबत है, वरना फिर वो बहतान है। क्या फरमाया, जिक्र कर रहे तभी तो वो गीबत है और अगर इसमें वो ऐब मौजूद नहीं है तो वो बहतान है। जो बात तुम कह रहे हो उसमें वो है, वो लंगड़ा है, वो काला है, वो मोटा है, वो गिड्डा है, वो फुना है, वो ज़्यादा सोता है, आप जो बोल रहे वही है, वो उसमें अगर वो है और तुम बोल रहे हो पीठ पीछे तो गीबत है, और अगर उसमें वो नहीं है और तुमने कहा तो बहतान है। बहतान समझते हैं आप,
الزام ہے، آپ نے ایک ایسی بات کسی مسلمان کے بارے میں کہی جو اس میں موجود ہے ہی نہیں، اس کو بولتے بہتان، سفید جھوٹ، کھلا الزام، جھوٹا الزام، آپ نے اس پہ بہتان تراشا، ایک جھوٹ باندھا، سفید جھوٹ بولیے ہم نے باندھا، مطلب ایک آدمی گورا بول رہے کالا ہے، سفید جھوٹ، یہ بہتان ہے اس پر، سمجھے آپ، لیکن ایک آدمی واقعی میں کالا بول رہے وہ کالا ہے، یہ غیبت، سمجھے آپ بات، سمجھ رہے ہیں بات، تو ہے وہ چیز ہے اس میں، لیکن اس کا کنسرن پبلک سے نہیں ہے تو اس کو عام نہیں کر سکتے آپ، بول نہیں سکتے اس کو، اس کا ذاتی عمل ہے اس میں وہ غلطی، سمجھ رہے ہیں آپ، لیکن آپ اس کے سامنے بولے برا لگے گا، ایک آدمی زیادہ کھانا کھاتا ہے اس کے سامنے بولنے سے برا لگتا ہے، سامنے مت بولو، ہاں اس کی اصلاح اگر مقصود ہے تو اکیلے میں پکڑ کے ضرور سمجھاؤ اس کہ اس سے نقصان ہو سکتا ہے، صحت زیادہ خراب ہو سکتی ہے، ہاں بیلی فیٹ بڑھ جائیں گا، پیٹ بڑا ہو جائیں گا، بیماریاں بہت ہوتی، چلنے مشکل ہوتی، نمازوں میں رکوع سے اٹھنے مشکل ہوں گی، میرے بھائی خیر خواہی کے جذبے سے بول رہا ہوں، برا لگے تو میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے معاف کر دیں، یہ آپ کر سکتے، یہ جائز ہے، لیکن آپ کیا کر رہے ہیں، کسی اور کے پاس جاؤ گے، کیا کھاتا وہ، اب اس کو برا لگتا ہے اس کے سامنے بولے تو، اور کتنا کھاتا اس میں، انلمیٹڈ کھا رہا، اچھا دوسرے لوگوں کو بڑا مزہ آتا سننے، ارے تو اس کا کیا بول رہا، میرے پڑوسی کا سن، مطلب تیری غیبت کیا ہے چلر، میری غیبت بتاتا میں کیا ہے، انہیں اور نیا واقعہ بولتا ہے، اور مطلب بہت خوشی سے بہت آرام سے چل رہا ہے، مطلب ایسا لگ رہا ہے کوئی بات ہی نہیں، ایک مطلب بالکل ایسا جرم کی کر لیے تو ٹھیک، نہیں کرے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، مطلب ایسا کوئی گناہ جس پہ گناہ نہیں لکھا جاتا، کر بھی لے تو ٹھیک، نہیں بھی کرے تو کوئی مسئلہ نہیں، ایسا ہو رہا، یہ اتنا سنگین جرم ہے کہ غیبت کیا ہے، تم اپنے بھائی کا ایسا ذکر کرو کہ اسے برا لگے، تو کہا کہ اس میں وہ چیز ہے جو ہم بول رہے ہیں، تو کہا اگر ہے تبھی تو غیبت ہے، اگر نہیں ہے تو بہتان ہے، ہمارے پاس بہت سارے لوگ بولتے نا، ارے وہ موٹا ہے تو اس کو کیا بولنا پھر، بھائی وہ اس موٹے کا نام عبد الرحمان ہے، نام سے پکارو، عبداللہ ہے نام سے پکارو، اس کا نام موٹا نہیں ہے، اس کو برا لگتا ہے، نہیں نہیں وہ ہے نا، تو ریئلی ہے تبھی تو غیبت ہے، وہ چیز اس کو بری لگیں گی سامنے آپ کا ہو تو وہ غیبت ہے، اب ایک سوال، ہاں کوئی ایسا موٹا ہے جس کو پسند آئے موٹا بولنا، بولیے پھر مسئلہ نہیں، یہ غیبت میں نہیں آتا، ایک آدمی خود بول رہا ہے کہ بھائی میں موٹا ہوں، اور اگر کوئی موٹا بولے تو بولتا رہے یار کہاں موٹا ہوں، 130 سے 120 ہو گیا میں موٹا بول رہے تم ابھی بھی، مطلب وہ اس کے لیے کوئی بات نہیں، وہ لائٹ لیتا ہے، اس کو نام سے پکارے تو بولتا اس کو سمجھ میں نہیں آتا اس کو پکارا جا رہا ہے، چونکہ اور وہ خوش ہوتا ہے اس کو کوئی پرابلم نہیں، تو ایسی جگہ علماء لکھتے ہیں تب غیبت میں نہیں آتا ہے، کوئی آدمی کالا ہے لوگ بولتے رہے وہ کالا کا اپنا اور اس کو کوئی پرابلم نہیں، وہ خوش ہوتا ہے، تو بہت سارے لوگوں کے دیکھیے آپ نام اسود، ابو اسود، ہاں کالے کا باپ، کالا عربی میں تھے، لیکن ان کو برا نہیں لگتا تھا وہ، مطلب وہ نام تھا ان کے لیے کوئی برائی نہیں تھی، وہ بلکہ اس کو برا مانتے ہی نہیں تھے، تو ان کے لیے مسئلہ نہیں، لیکن اب آپ یہ حدیث بتا کے اس کو نہیں بولنا، دیکھ تو موٹا ہے نا تو برا مت مان، تو ہم غیبت سے بچ جائیں گے، تو موٹا بولتے رہیں گے، نہیں آپ منا نہیں سکتے اس کو، اس کی مرضی، اس کو برا نہیں لگتا، اور وہ اس پہ انجوائے کرتا ہے، یا وہ سمجھتا ہے بولا جائے، ہے نا، کچھ لوگ ہوتے دیکھیے کالو بھائی، وہ نام ہی رہتا ان کا، لوگ دوسرے نام سے ان کو پہچانتے ہی نہیں، اور ان کو بھی اگر آپ بولے نا عبد الرحمان صاحب تو بولتے ارے بچپن میں امی نے ایک بار پکارے تھے نام سے، اس کے بعد تو یوز ہی نہیں ہوا یہ نام، یہاں تک کہ بچوں کی شادی کارڈ میں بھی کالو بھائی لکھا ہے، تو ان کو پرابلم نہیں ہے، ان کو کالے بولنے سے پرابلم نہیں ہے، اس لیے کہ ان کا نام ہے یا پھر وہ پسند کرتے ہیں اس چیز کو، اور اس میں کوئی ایشو نہیں، ابو اسود، اسود یا کوئی سمین موٹا ہے، اور اس کو کوئی پرابلم نہیں بولنے میں، تب غیبت نہیں آئے گا، لیکن آپ یہ حدیثوں سے یہ حوالہ لے کے دوسروں کی غیبت بولو، تو کالا ہے نہ تو کالا بولے تو برا لگ رہا، تو برا لگنا چھوڑ دے تو ہم غیبت سے بچ جائیں گے، نہیں آپ نہیں اس کو بنا سکتے، بٹ ہی کین، وہ چاہے تو اس کو برا نہ لگے تو وہ بول سکتا ہے، آپ بولو مجھے برا نہیں لگتا، تو یہ بات یاد رکھی، تو اپنے بھائی کا ذکر کرنا ایسا کہ اس کے سامنے کیا جائے تو اسے برا لگے، یہ غیبت ہے، میں سمجھتا ہوں میں نے ایک دم کلیئر کیا، میں حدیث میں اور بھی چیزیں رکھوں گا تاکہ اور اس کی کلیریفیکیشن وضاحت ہوتی رہے بیچ بیچ میں، ٹھیک ہے، تو کوئی بھی چھوٹی سے چھوٹی چیز اور بڑی سے بڑی، یہ نہیں آپ بول سکتے یار اتنی چھوٹی چیز بول رہے تو سکا ہے تو سکا ہی بولیں گے نا، اس کو برا لگتا، دبلا ایک دم آدمی مت بول، تو یار حقیقت میں گڈا نا 3 فٹ کا تھی کیا بولنا، اس کا نام ہے آپ نہیں بول سکتے، اگر آپ نے کہا اس کے پیٹ پیچھے تو یہ کیا ہوا، یہی غیبت، یہی غیبت، یہی غیبت، یاد رکھیے یہ بات ہم کو سمجھ میں نہیں آتی، نہیں ہے نا اس میں حدیث میں وہی چیز ہے تو ہی غیبت، اگر نہیں ہے تو بہتان ہے، الزام ہے، سمجھ رہے ہیں آپ، بہت ڈینجرس بات ہے یہ، تو بہتان تو غیبت سے بھی اوپر لے جاتا ہے، ایسا کوئی کام اپنے بھائی کے بارے بول دینا جو اس میں نہیں ہے، یہ تو ایسا بڑا جرم ہے کہ اللہ تعالیٰ اللہ نہ کرے ثابت کرو بولا قیامت کے دن تو نہیں کر پائیں گے، پھنس جائیں گے، اللہ بولے ثابت کرو پہلے یہ جرم، کیسے ثابت کروں گا کہ وہ ایسا تھا، الزام لگا دیا جھوٹا ہے فلاں ہے، اب کیسے ثابت کرو، بہتان ہے یہ تو، سمجھ رہے آپ،
تو اس چیز کو یاد رکھے، اس چیز کو سمجھیں۔ لوگ بہت ساری بار اپنی تعریف کے چکر میں دوسروں کو بدنام کر دیتے ہیں، ارے وہ کیا سوتے پڑا تھا اپنے سفر کے اندر، کیوں بول رہے ہیں آپ، آپ کو کیا لینا دینا اس کے سونے سے، کیوں بدنام کر رہے ہیں، اس کا یہ لینا دینا نہیں ہے کسی پبلک معاملہ سے، کیا لینا دینا اس کا۔ ہاں وہ پبلک آفیسر ہے اور پھر سوتے پڑا رہتا ہے، جب کام کا ٹائم ہے تب آپ بول سکتے ہیں غیبت میں نہیں آئیں گا، کہ تمہارا کام ہے جاگنا اور کام کرنا اور تم سوتے ہو تب تو ٹھیک ہے، لیکن یہ تو ٹھیک نہیں کہ آپ کسی کی ذاتی چیز جس کا پبلک سے کوئی لینا دینا نہیں، معاملہ سے کوئی لینا دینا نہیں، اس کی جاب نہیں ہے وہ، آپ اس پہ ذمہ دار نہیں ہیں، پھر آپ خاموش رہیے زیادہ اچھا ہے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں ہاں بھائی رہتے لوگوں میں کچھ چیزیں میں بیان نہیں کر سکتا ہوں، آپ خود دیکھ لیجئے کیا ہے، ٹھیک، لیکن آپ ذمہ دار ہیں کوئی ایک الگ بات ہے، انشاءاللہ آخر وہ بھی لیں گے غیبت کیا نہیں ہوتی اور کب کیا جا سکتا ہے انشاءاللہ۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس چیز کو آپ یاد رکھیں۔ یہ حجۃ الوداع کا ایک خطبہ ہے جو بخاری کے اندر یہ روایت آتی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا سنیے، مسلمان کی عزت کے تعلق سے، چونکہ غیبت سے ایک مسلمان مومن کی عزت جاتی ہے، ضائع ہوتی ہے، برباد ہوتی ہے، کیا فرمایا سنیے۔ خطبے کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کہ آپ نے یوم النحر 10 ذی الحجہ کو دیا، ٹھیک ہے، 10 ذی الحجہ کو آپ نے خطبہ دیا جب آپ نے حج کیا، منیٰ کے میدان میں یہ خطبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، خطبے کے اندر آپ نے فرمایا اور کہا بے شک تمہارا خون، تمہارا مال، تمہاری عزت اور آبرو ایک دوسرے کے لیے اسی طرح حرمت والے ہیں جیسا تمہارے لیے آج کا دن، آج یہ مہینہ اور یہ شہر حرمت والا ہے، خبردار ہو میں نے اس کی تبلیغ تم تک کر دی۔ کیا فرمایا، تمہارا خون، تمہارا مال، تمہاری عزت اور آبرو ایک دوسرے پر ایسے حرام ہیں جیسے آج کا دن، یوم النہر بہت مقدس دن ہے، یاد رکھیں مبارک دن ہے یوم النہر، 10 ذی الحجہ کا دن، بقرعید کا، جیسے یہ دن، یہ مہینہ، مہینہ کون سا، ذی الحجہ کا مہینہ، حرمت والے مہینوں میں، اور یہ شہر، یہ شہر کون سا شہر، مکہ شہر، جتنا محترم ہے نا ویسے ہی ایک مومن کا ہے، بلکہ آپ نے تو ایک مرتبہ کعبے سے کہا کچھ روایت میں تھا کہ تو محترم ہے، لیکن تجھ سے بھی محترم ایک ذات رہتی ہے، وہ مومن ہے، چونکہ کعبہ مٹی اور پتھر کا بنا ہے، ٹوٹ کر پھر بن سکتا ہے، سمجھ رہے آپ، لیکن آپ نے کہا تجھ سے بھی محترم ایک ذات ہے اور وہ مومن ہے۔ یہاں کہا جا رہا ہے تمہارا خون، تمہارا مال اور عزت اور آبرو، غیبت کیا کرتی ہے، تیسرا مسئلہ کرتی ہے، عزت اور آبرو کو خراب کرتی ہے، لیکن اس سے معلوم آپ کو عزت آبرو کے ساتھ مال بھی جاتا ہے اور کبھی کبھار خون بھی بہتا ہے ان غیبتوں کی وجہ سے، تو کہیے ویسے ہی محترم ہے، حرام ہے جیسا آج کا دن، یوم النہر، یہ شہر مکہ، اور وہ مہینہ جو تھا ذی الحجہ کا اتنا ہی محترم۔ تو اس بات کو یاد رکھیے، عزت مت اچھالیے ایک دوسرے کی، مذاق مت سمجھیے، آج ہم نے معمولی سمجھ لیا، جس مجلس میں بیٹھے یہی چل رہا ہے، دیکھیے آپ عورتوں میں تو اس کثرت سے جس کو انتہائی ہے، مردوں میں تو بھی اکا دکا کبھی 100 میں سے ایک بول دیتا ہے کیا لگا کے بیٹھے چلو چھوڑو یار، عورتوں میں تو ایسا ہے کہ کوئی اگر بول کے چلے جاؤ بڑی آئی فرشتہ چل نکل یہاں سے، چلاؤ باجی اپنا شروع کرو کنٹینیو، پاگل عورت آ کے ڈسٹرب کری، دنیا میں جینا ہے تو یہ سب تو کرنا پڑتا ہے، گویا یہ گاڑی کے اندر فیول پیٹرول کا کام کر رہا ہے، پیٹرول نہیں ڈال دو گاڑی نہیں چلتی، غیبت نہیں ہوں گی تو پھر مجلس میں آنے کا فائدہ کیا ہوا، محفل میں جمے کیوں ہم جب غیبت نہیں ہو رہی کسی کی، تو انہوں نے شادی کر کے لایا تو بہو کیسی غیبتیں کرو اس کی، اس نے لڑ رہی اپنی ساس، ماشاء اللہ کتنا اچھا ہو رہا، اصلیت کچھ بھی نہیں، آوازیں آ رہی روز آتی تھی آواز، لیکن اب بہو آ گئی نہیں تو لگا جھگڑا ہو رہا ہے، آپ بہتان، غیبت بھی نہیں الزام لگایا جا رہا، اگر واقعی میں ہو رہی ہے اور آپ خاموخا لوگوں میں پھیلا رہے ہیں اس پہ بیچاری کی غیبت کر رہے ہیں، اس کی ضرورت نہیں، ہاں اس کے ذمہ داران کو آپ بولے وہ ایک الگ مسئلہ ہے، سمجھ رہے ہیں، بہرحال تو ہم نے معمولی سمجھا، مومن کی عزت کا احترام کی زیادہ، ٹھیک ہے، اور زبان کی حفاظت بڑی اہم چیز ہے، بڑی اہم چیز ہے، چونکہ غیبت کس چیز سے ہوتی ہے، زبان سے۔ آئیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، اس تعلق سے جو روایت ہے صحیح بخاری کی روایت ہے، اور جو ہے سہل بن سعد رضی اللہ عنہ اس کے راویوں فرماتے ہیں اور کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو شخص مجھے دو چیزوں کے درمیان والی چیزوں کی ضمانت دے دے میں اس کے جو ہے جنتی ہونے کی ضمانت دیتا ہوں، اور پھر فرمایا وہ دو جبڑوں کے بیچ میں اور وہ جو ٹانگوں کے بیچ میں، دو چیزوں کی ضمانت دے دے، دو چیزوں کے بیچ میں میں اس کے جنتی ہونے کی ضمانت دیتا ہوں، وہ جو اس کے جبڑوں کے بیچ میں اور وہ جو اس کے ٹانگوں کے بیچ میں، مطلب جو انسان اپنی زبان کی ضمانت دے دے اسے غلط استعمال نہیں کیا، اور اپنی شرمگاہ کی ضمانت دے دے اسے غلط استعمال نہیں کیا، وہ شخص کیا اللہ کے رسول گارنٹر ہے صلی اللہ علیہ وسلم کی میں جنتی ہونے کی ضمانت لیتا ہوں، مطلب وہ کھڑے رہیں گے اللہ کے پاس کی اس کی ضمانت میں لیتا ہوں جنتی، زبان غیبت زبان سے ہوتی ہے نا، اس کو کنٹرول میں رکھا جائے، ٹھیک ہے، ویسے زبان کو کنٹرول میں رکھنے سے بہت سارے گناہوں سے بچ جاتے ہیں، یاد رکھیے الکبائر
علامہ زہبی رحمہ اللہ نے کتاب لکھی جس میں 70 کبیرہ گناہ گنا آپ نے، 70 میں سے میں نے ایک بار گنا تو 40 سے زیادہ سے زبان سے ہوتے ہیں، 40 سے زیادہ، مور دین 40 ایکسس زبان سے ہوتے ہیں، گالی، لڑائی، جھگڑا، ہے نا، زبانی اس کے حسد زبان سے اظہار ہوتا ہے حسد کا، ہے نا، بہتان، الزام تراشی، چغلی، لوگوں کو القاب دینا، چیڑے لگانا، سب زبان سے ہوتا ہے، ہے نا، جھوٹی گواہی دینا زبان سے ہوتا ہے، اللہ کا انکار کرنا زبان سے ہوتا ہے، اور میں نہیں مانتا زبان سے کر رہا نا آدمی، زبان سے، کافروں نے زبان سے انکار کیا نا اللہ، زبان سے ہوتا ہے، بہت سارے گناہ زبان سے ہوتے ہیں۔ بہرحال آگے آئیے ہم دیکھتے ہیں، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مسلمانوں میں سے افضل کون ہے، افضل مسلمان کون ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ ہو۔ افضل مسلمان وہ ہے جس کی ہاتھ سے اور زبان سے دوسرا مومن بھائی محفوظ ہو، وہ کون ہے؟ افضل مسلمان ہے۔ افضل سمجھتے ہیں نا، اچھا مسلمان ہے، برتر مسلمان ہے، عام مسلمانوں میں اس کا درجہ اچھا ہے، ٹھیک ہے، افضل مسلمان ہے۔ یاد رکھیے وہ انسان جو کیا کرتا ہو، جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ ہے۔ اب جیسی ایسی حدیثیں آتی نہیں ہے تو ہم فوراً ادھر والی پارٹی بن جاتے ہیں، ہو میرے پہ انہوں نے ہاتھ اٹھایا تو میرے پہ خلاف زبان چلا، نہیں نہیں نہیں، اپنے بارے میں سوچو ہم نے کس کس پہ کیا کیا۔ ہمارا معاملہ کیا ہوتا جب بھی جیسا پڑوسی کی حقوق، تو میں پڑوسی بن جاتا اور اس سے حقوق مانگتا بازو والے سے، ارے یہ اچھا سسٹم ہے نا، قرض نہ لوٹانے کا انجام، تو فوراً میں جس سے لیا اس کا نہیں سوچتا، میں بن جاتا جس کو دیا، ہاں انہیں نے دیا نا، ہاں اس کا انجام برا ہوں، ارے تم نے کس سے لیا اس کا سوچو۔ صحابہ پہ جب آیت اترتی قرآن کی تو دوسروں کو نہیں ڈالتے، اپنے آپ کو ڈالتے۔ مثال حنزلہ رضی اللہ عنہ، حنزلہ رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ گھر سے نکلے پریشان اور تیز چل کے جا رہے ہیں، ابوبکر صدیق راستے میں ملے، حنزلہ کیا ہوا؟ تو کہا حنزلہ تو منافق ہو گیا۔ تو کہا کیوں، کیوں لگتا ہے تم کو ایسا؟ تو کہا جب اللہ کے رسول کی مجلس میں ہوتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کا تقاضا الگ، گھر پہ جاتا تو ایمان کا تقاضا کم ہو جاتا ہے۔ تو کہا میری کیفیت بھی ہے، چلو پوچھتے ہیں، چلو۔ تو جب منافقت کی، تو منافق کی دو چہرے ہوتے ہیں، تو حنزلہ رضی اللہ عنہ کیا سوچ رہے معلوم، نبی کی موجودگی میں ایمان الگ، گھر پہ الگ، مطلب میں منافق ہوتا ہوں۔ تو صحابہ اپنی نفوس، اپنے آپ کو ڈالتے تھے جب گناہ کی بات آ رہی ہے، اور ہم فوراً دوسروں کو ڈال کے اپنے آپ کو سیٹ کرتے مظلوم کی جگہ، اور وہ ظالم بن جاتا۔ نہیں نہیں، اپنے آپ کو سیٹ کرو، اپنے آپ کو سیٹ کرنا ہے، یہاں یہ نہیں سوچنا ہے کہ میرے ہاتھ سے مطلب میں کتنے لوگوں کا ظلم کا شکار بنا۔ حدیث کیا ہے، افضل مسلمان وہ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ ہو۔ تو اب مجھے دیکھنا ہے کہ میرے ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف تو نہیں ہوئی، لوگوں نے مجھے کیا کیا وہ نہیں سوچنا ہے، اب میں نے کیا کیا۔ صحابہ اپنے آپ کو ڈالتے تھے، دوسروں کو نہیں، اپنے آپ کو مظلوم نہیں، اپنے آپ کو پڑوسی نہیں بناتے، جب پڑوسی کی حقوق آتے تھے وہ یہ کہتے تھے میرا پڑوسی میرے سے کیسا ہے وہ دیکھتے تھے۔ تو ویسا مجھے اور آپ کو کرنا ہے، یاد رکھ کیا کرنا ہے، ویسا مجھے اور آپ کو کرنا ہے۔ تو اب اپنے آپ کو ڈالنا، میرے ہاتھ سے کسی مسلمان کی تکلیف تو نہیں نا، اور میری زبان سے کسی کو میں نقصان تو نہیں پہنچاتا ہوں نا، ورنہ ہاتھ سے تکلیف تو لوگ اتنے آسان، میں نے دیکھا گاڑی لگ گئی، ٹھیک ہے نا، سو گلا کیسا پکڑ سکتے آپ، اس کی ایجاد کس نے دی آپ، اس کی ایجاد کس نے دی آپ کو بتائیے، کسی گلا پکڑنے کی، گاڑی سے گاڑی کی ٹکر ہوئی، ٹھیک ہے، لیکن اس کی اجازت کیا آپ ہاتھ اٹھائے اس پر؟ یہ نہ کوئی دنیا کا قانون دیتا ہے اور نہ ہی شرعی قانون دیتا ہے، سمجھا؟ اسلام ایک بہت اونچا دین ہے، وہ اپنے ماننے والوں کو بہت زبردست نصیحتیں کرتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ ایک بیچ میں ایڈ آیا تھا کہ انشورنس کمپنی کا، دو لوگ ٹکرا جا رہے، ایک دوسرے سے مل رہے، ناریل پانی پیتے بیٹھے، چونکہ انشورنس کمپنی آئیں گی دونوں کو دے دیں گی، لیکن آپ کو بتائیں یہ معاملہ مسلمانوں کا صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ آپ گلف وغیرہ میں، سعودی عرب میں کبھی رہے ہوں گے، گاڑی سے گاڑی ٹکرا جاتی، دونوں نکل کے سلام کرتے، ایک دوسرے کی خیریت پوچھتے، معافی مانگتے، گاڑی کے ہویا گاڑی وہاں چھوڑ دیے، لوگ آ کے اس کو کریں گے جو کریں گے، لیکن کبھی لڑائی کرتے ہوئے دیکھیں گے، ہو گیا نا جو ہونا ہے، آلریڈی مالی نقصان ہو چکا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ غلطی کس کی بھی رہو، یہ عادت، یہ عادت، ہاں ایک اللہ ماشاء اللہ غصہ، فرسٹریٹ، ایکسپیٹ ہے، گھر کے حالات ٹھیک نہیں تو ایک الگ بات ہے، آدمی غصہ نہیں ہے، لیکن جنرل سینس میں دیکھیے، ایک دوسرے کو سلام کریں گے اترتے سب سے پہلے، حال احوال پوچھیں گے، گلے لگیں گے، دعائیں دیں گے، سب چکر ختم ہونے کے بعد گاڑی کیا پھر دیکھیں گے، یہ لاسٹ چیز ہے، یہ لاسٹ چیز ہے، ہو گیا ہو، اسی بہانے اللہ نے ملا دیا، سمجھ، بلکہ یہ کئی بار نئے رشتے بننے کی وجہ بن جاتی، کیا اس کو گاڑی کو لگی، ہاں ایسے حالات دیکھا میں، ایک صاحب آئے گاڑی کو ٹکر ماری چلے گئی، جنرلی وہاں گاڑیوں میں اپنے موبائل نمبر رکھے لوگ سامنے رکھتے ہیں، اگر میری گاڑی سے تکلیف ہے تو مجھے کال کریں، پیچھے لگاتے آگے رکھتے ہیں، اس نے نمبر پہ میسج کیا میں ارجنٹ میٹنگ میں جا رہا ہوں، آپ کی گاڑی کو ٹکر لگ گئی ہے، بنا لیجیے جتنا پیسہ ہو مجھ سے آ کے لے لیں، کیونکہ میں جلدی میں ہوں، رک نہیں سکتا وہاں،
लेकिन मेरी गाड़ी से लगा, कोई देखने वाला था कोई भी नहीं, लेकिन उसको पता है ये भाई आके हाथ नहीं उठाएंगे उस पर, ये भाई आके उसका माली नुकसान नहीं करेंगे। अच्छा मेरी गाड़ी को मारा, ले पत्थर लेके उसकी गाड़ी और तोड़ दी, नहीं, उसने डाल के गया मैसेज, SMS किया कि मेरी गाड़ी से आपकी गाड़ी को टक्कर लग गई, आप मेहरबानी करके मुझसे कॉन्टैक्ट करें, गाड़ी बना लें अपनी, जो चार्जेस हो मैं पे करूँगा, मैं जल्दी में इधर रुक नहीं पाया, समझिए आप। ऐसे लो, ऐसा होना चाहिए हाथ से और ज़बान से। दूसरा मुसलमान अगर मेरे हाथ और ज़बान से महफूज है, मैं अफजल मुसलमान, नहीं तो फिर सोचें, हम सोचें, बहुत सोचने की बात है। हमारे मुल्कों में ज़रा ज़रा बातों पर हाथ उठा देते हैं और माली नुकसान करते हैं लोग, बिल्कुल नहीं। माली नुकसान यही नहीं कि आप किसी घर तोड़ दे आकर, माली नुकसान सिर्फ यही नहीं कि उसका माल चुरा ले, माली नुकसान ये भी है कि आप किसी घर में खाना खाए और पर्दों से हाथ पोंछ के आए, उसका माल डैमेज होता है, उसके पर्दे महंगे ख़राब हो सकते हैं, समझिए आप। बहुत एहतियात, माली नुकसान नहीं होना और मेरी इज्जत ना उतरे, तो जिसकी ज़बान से जिसके हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज है वह अफजल है। आइए आगे बढ़ते हो। आमिर बिन उकबा रज़ी फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नजात पाने का तरीक़ा क्या है, नजात पाने का तरीक़ा क्या है, मैं कैसे सक्सेसफुल बनूँ, नजात पाऊँ, नजात से मुराद आखिरत में कैसे कामयाब रहूँ। सुनिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं उनको। आपने फरमाया अपनी ज़बान पर मुकम्मल कंट्रोल रखो। क्या फरमाया उस सहाबी को आपने कि उकबा अपनी ज़बान पर मुकम्मल कंट्रोल रखो। हिबा ज़बान से होती ना, इसलिए ज़बान के बारे में बातें रख रहा हूँ। अपनी ज़बान पर मुकम्मल कंट्रोल रखो, फिर फरमाया रखो और फरमाया अपने घर में टिके रहो, मतलब बिला ज़रूरत घर से मत निकलो, बिला ज़रूरत बात मत करो, अपने घर में टिके रहो और अपने गुनाहों पर खूब रोया करो। ये नजात का ज़रिया है। अपनी ज़बान पर कंट्रोल रखो, खामखा मत चलाओ, अपने घर में टिके रहो, बेवजह घूमने फिरने बाहर नुकड़ों पर खड़े रहने की आदत मत डालो, बिला ज़रूरत रास्तों पर खड़े मत रहो, बिला ज़रूरत घर के बाहर मत रहो और अपने आंसू बहाओ घर में रह के, रो अपने गुनाहों, तो तुम नजात पाओगे। ज़बान पे कंट्रोल, बेवजह बाहर ना जाना, गुनाहों पे रोना, नजात। आज ज़बान पे कंट्रोल तो छोड़ दीजिए आप, किसी का किसी पे भी नहीं, क्योंकि उनवान ज़बान पे नहीं है, इसलिए मैं तफसीलात में नहीं जा रहा हूँ। उनवान गीबत पर, ज़बान से होने वाले एक जुर्म पर बात हो रही है, लेकिन ज़बान की एहतियात करना, उससे रोके रखना बहुत ज़रूरी है। ज़बान की क्या हलाकतें होती है, मेरा एक तफसीली बयान इस पर हो चुका है, ज़बान की हलाकतें आप उसको नेट पर देख सकते हैं। आगे आगे बढ़ते हैं। जामे तिरमिज़ी की रिवायत है, अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते और कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जब इब्ने आदम सुबह उठता है, ठीक है, नींद में से उठता है, तो इसके तमाम आज़ाए जिस्म इसके ज़बान को लानतान करते हैं, तू सीधी हो जा, तू सीधी रहे, तेरी वजह से सब हमारा मामला है, तू सीधी रहेंगी तो हम सीधे रहेंगे, तू बिगड़ जाएंगे तो हम बिगड़ जाएंगे, तो लानतान करते हैं और कहते हैं हमारे मामले में अल्लाह से डर डर, क्योंकि हमारी अमन और सलामती या हमारी शामत तुम्हारी वजह से। पूरे आज़ा जहन्नुम में जाएंगे ना ज़बान के, जो आदमी गीबत करेगा, झूठ बोलेगा, तो खाली ज़बान थोड़ी जाएंगी, पूरा आदमी जाएंगे। तो लानतान करते रहो, कहते अल्लाह के मामले में तू हमारे मामले में अल्लाह से डरती रहे, क्यों, तो तेरे वजह से हम सलामत रहेंगे या तेरे वजह से हम सज़ा भुगतने वाले हैं, समझ रहे। ज़बान ज़बान गीबत भी ज़बान से होती है, इसलिए मैंने ज़बान के बारे में यहाँ बातें रखी, याद रखी। आइए आगे बढ़ते हैं। अनजीन मालिक रज़ी अल्लाह फरमाते हैं, अबू दाऊद की रिवायत है, आपने फरमाया कहा जब मुझे मेराज दिखलाई गई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जब मुझे मेराज दिखलाई गई, मैं मेराज में गया, आसमानी सफ़र किया, जन्नत का सफ़र कराया गया और जहन्नुम भी दिखलाई गई, तो आप फरमाते और कहते हैं मैंने कुछ लोगों को देखा उनके पास से गुज़रा जिनके नाखून तांबे के हैं, नाखून नेल्स तांबे के हैं, पीतल के, क्योंकि अभी में जो धातु का अल्फाज है वो दोनों के लिए इस्तेमाल होता है, पीतल के लिए भी और तांबे के लिए, तांबे के हैं ये, पीतल के मैंने उनके नाखून देखे, नाखून तांबे के थे, इनसे वो अपने चेहरों और सीनों को नोच रहे थे। और तांबे के नाखून से जब आदमी आम नाखून से नोचे तो पूरा घसड़े लग जाते हैं, लेकिन वो छिल रहे थे और सीनों को छिल रहे थे, जाहिर सी बात है सब गोश्त निकल के आ जा रहा होगा, तो अपने चेहरों को और सीनों को नोच रहे थे, छील रहे थे। मैंने पूछा है जिब्राइल ये कौन लोग हैं, ये क्या सज़ा है, क्यों मिल रही है इनको ये सज़ा, तो ये लोग कौन हैं, इन्होंने फरमाया ये वो लोग हैं जो लोगों का गोश्त खाते थे, ये लोगों का गोश्त खाते थे और इनकी इज्जत और आबरू को दरपे होते थे, इनकी इज्जत और आबरू उतारते थे, लोगों का गोश्त खाते थे और उनकी इज्जत आबरू उतारते थे। लोगों गोश्त खाते से मुराद क्या है, लोगों की गइबत करते थे, लोगों की गइबत करते थे, ठीक है, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान के अंदर, याद रखिए, गइबत को इसी से तशबीह दी,
ہم نے غیبت کیا ہے وہ تو دیکھ لیا, اسی تدبیر دی. دیکھیے خلو قرآن میں اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے, سورہ حجرات سورہ نمبر 49 آیت نمبر 12 میں اللہ نے فرمایا, یا ایو الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم, اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو بچو کثرت ظن سے, بدگمانیوں سے, ان بعض الظن اثم, اس لیے کہ بہت ساری بدگمانیاں گناہ ہیں. لوگوں کے بارے میں بدگمانیاں مت رکھو, انہیں ایسا دکھ رہا تو ایسا ہوں گا, انہیں فلاں ہے تو ایسا کرتا ہوں گا, انہیں مالدار ہے لیکن گورنمنٹ جاب پہ تو رشوت لیتا ہوں گا, ظن ہے, یقین نہیں. اب بچو بدگمانیوں سے بچو, ٹھیک ہے, اس لیے کہ بہت ساری بدگمانیاں گناہ ہیں. پھر فرمایا, سنیے آگے کیا فرمایا, اثم ولا تجسسو, اور ایک دوسرے کی جاسوسی مت کرو, جاسوسی ہنوانا ہے یاد رکھیں. ہاں تحسس جائز, تحسس کیا ہوتا ہے, کسی کے معاملات میں غور کرنا تاکہ کچھ اچھا نکالے. میرے پڑوسی کے بھوکے تو نہیں سوتے, غریب دکھتے ہو, تو تحسس سے معلومات لیا میں نے, ہو یار بھوکے سوتے اور کھانا بھیجنا شروع کر, یہ تحسس ہے. تجسس کیا ہوتا ہے, کسی کے پیچھے پڑنا, کریدنا چیزوں کو تاکہ اس کی برائیاں نکالے, یہ منع ہے. تو پھر فرمایا ولا تجسس, اور جاسوسی مت کرو ایک دوسرے کے پیچھے, تو ہمیں مت لگے رہو اعمال کے. پھر فرمایا ولا یغتب بعضکم بعضا, اور ایک تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کرے. پھر فرمایا کیا تم میں سے کوئی پسند کریں گا اپنے مردار بھائی کا گوشت کھانا, مطلب کسی کی غیبت کرنا اس کے گوشت کھانے کے برابر ہے, وہ بھی مردہ بھائی کا. ایک مسلمان مر گیا پھر آپ اس کا گوشت کھا رہے نکال کے, ادھر کیا تم پسند کرو گے کسی مردار بھائی کا اپنے گوشت کھانا. پھر فرمایا اخی میتن کرے تم کو اس سے گھن آئیں گی, تم کو اس سے کراہت آئیں گی. واتقوا اللہ ان اللہ تواب رحیم, تو اللہ سے ڈرتے رہو, اللہ توبہ قبول کرنے والا معاف کرنے والا, مطلب یہ گناہ کبیرہ ہے, توبہ کرنا ضروری ہے. جن گناہوں پہ توبہ کے الفاظ آتے ہیں وہ گناہ کبیرہ ہوتا ہے, جن گناہوں پہ سزائیں دی جاتی ہے وہ گناہ کبیرہ ہوتے ہیں, جن گناہوں پہ جہنم کی وعید آتی ہے وہ گناہ کبیرہ ہوتے ہیں. یہاں کا توبہ کرو, گناہ کبیرہ ہی, گناہ کبیرہ ہے غیبت, اور اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا ہے. تو یہاں حدیث میں کیا آیا, وہ گوشت کھایا کرتے تھے, مطلب کیا کرتے تھے, غیبتیں کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے, آگے آئیے ہم دیکھتے ہیں, اس گناہ کو ہم نے بڑا حقیر سمجھ لیا ہے نا, جبکہ اللہ کی نظر میں گناہ بہت سنگین جرم ہے. آئیے اور بھی حدیث سنیے کتنی سخت ہے غیبت کے بارے میں. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمار کا, جو شخص اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے بھائی کے بارے میں بھلی بات کہے یا خاموش رہے. جو شخص اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ یا تو بھلی بات کرے یا پھر خاموش رہے. جو شخص اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ شخص بات کرے تو اچھی کرے ورنہ منہ بند رکھے. ہم لوگ دو لوگ مل رہے ہیں تو کیا کر رہے ہیں, غیبت کر رہے ہیں تیسری کی, ملو تو اچھی بات کرو, اچھی بات نہیں ہے اسٹاک ختم, خاموش خاموش, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. خاموش خاموش رہنے والا تو متکبر ہو جاتا ہمارے پاس, ارے کتنا تکبر ہے بات بھی نہیں کرتا. اب وہ دیکھ رہا مجلس میں فالتو باتیں ہو رہی, کیا کرے بےچارا, خاموش ہی بیٹھنا پسند کرتا ہے. سمجھیا, غیبت کو مذاق مت سمجھیے, اچھی بات کرو ورنہ خاموش رہو زیادہ بہتر ہے. ٹھیک, اسی طرح ایک روایت آتی ہے, ابو داؤد کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہا کہ اے لوگو جو فقط زبان سے ایمان لائے ہو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے لوگوں کے تعلق سے, ایمان والوں کے تعلق سے, اے لوگو جو فقط زبان سے ایمان لائے ہو, مطلب بولتے ہو دل میں بھی ایمان نہیں اترا ہے, زبان سے ایمان لائے ہو اور ایمان ان کے دل میں داخل نہیں ہوا ہے, تم مسلمانوں کی غیبتیں کرنا چھوڑ دو. مطلب جو لوگ مسلمانوں کی غیبتیں کرتا اس کا ایمان کمزور ہے, وہ زبان سے بولتا ہے دل میں نہیں ہے ابھی. اے وہ لوگوں جو زبان سے ایمان لائے ہو دل میں ایمان نہیں پہنچائے, تم لوگ مسلمانوں کی غیبت کرنا چھوڑ دو. ٹھیک ہے, یا پھر آپ منافقین سے خطاب کر رہے شاید کہ منافقوں مسلمانوں کی غیبت کرنا چھوڑ دو, چونکہ منافق دل سے ایمان نہیں لاتا. ٹھیک, پھر فرمایا تم مسلمانوں کی غیبتیں کرنی چھوڑ دو, ان کے عیبوں کو کریدنا چھوڑ دو, غیبت مت کرو ان کے عیبوں کو کریدو مت, یہ دو کام تمہارے مرغوب کام ہیں, عیب ٹٹولنا, غیبتیں کرنا, اور لوگوں کے عیب کرید کرید کے نکالنا. کو بول رہا یہ عورت بہت اچھی ہے, کیسی اچھی ہے اس کے قصے میں نکالا, اگلی مجلس میں جا کے ارے وہ عورت کیسی ہے, وہ دوسری خوب غیبتیں کر رہی, خوب کھایا کر رہی ہے, پی کے آتی پوری کھائے, پھر دوسری مجلس میں یہ کھائے کرتے جا کے اور لوگ وہ کھائے کو چاٹ رہی. یہ حال ہے, یہ کھائی کی مثال میں چھوٹی دے رہا ہوں آپ کو غیبت کے معاملے میں, یہاں تو مردار بھائی کے گوشت کھانے کے برابر ہے. سمجھا بات, بہرحال تو کہا تم عیب ٹٹولنا چھوڑ دو, کریدنا چھوڑ دو. یاد رکھو, اب وارننگ بہت خطرناک ہے, اب سب سن لو, بہت پریکٹیکل وارننگ ہے, اپنی زندگی میں آزما کے دیکھ لو, یہ وارننگ کو آزما کے دیکھ لو نبی کی, کیا فرمایا سنو. یاد رکھو اگر تم نے ان کے عیب ٹٹولے
یاد رکھو اگر تم نے مسلمانوں کی غیبتیں کی اور ان کے عیب ٹٹولے, بات سب کے لیے ہو رہی ہیں, عیب ٹٹولے, اللہ تعالیٰ تمہارا تمہارے پوشیدہ باتوں کو لوگوں میں ظاہر کر دیں گا. اگر تم نے لوگوں کی غیبتیں کرنا نہیں چھوڑی اور عیب ٹٹولے, تو اللہ تمہاری چھپی ہوئی زندگی کی باتوں کو, رازوں کو لوگوں کے سامنے لائیں گا. سن لو بہت سے اور آزما لو اپنی زندگی. تمہارے چھپے ہوئے گناہوں کو, راز کو اللہ ظاہر کر دے گا پبلکلی اگر تم نے لوگوں کی غیبتیں کی اور عیب ٹٹولے. اللہ رحم کرے. اور آپ دیکھیے جو غیبتیں کرنے کا جو مزاج بنا لیتے نا, اللہ رحم کرے ان کی ساری زندگی کو اللہ سڑکوں پہ لا دیتا ہے. جو غیبتی مشہور لوگ ہوتے ہیں نا, غیبتیں خوب کرتے, ان کی پوری زندگی لوگ بولتے یار یہ غیبت میں زندگی گزار دیا یا گزار دی, کہ بچے ہاتھ سے نکل گئے, اس کے خود کے معاملات بگڑ گئے, اس کا شوہر ساتھ جو سلوک کرتا کوئی دیکھیں گا تو بولیں گا کیا. ہاں ہوتا ہے, اللہ کرتا ہے یہ کام. تو اگر تم نے یہ عمل نہ چھوڑا تو یاد رکھو اللہ تمہارے چھپے ہوئے رازوں کو لوگوں میں ظاہر کر دے گا. اور اللہ جس کے پوشیدہ باتوں کو ظاہر کرے گا اسے اس کے گھر میں ہی رسوا کر دیں گا, اور اللہ جس کے چھپے ہوئے رازوں کو ظاہر کریں گا اس کو اس کے گھر میں رسوا کریں گا. باہر تو ذلیل ہوں گا وہ, گھر میں بھی ذلیل ہو جائیں گا, اس کو اس کے گھر میں رسوا کر دیں گا. سبحان, کتنی خطرناک الٹیمیٹم دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, اے لوگوں جو غیبتیں کرتے ہو, عیب ٹٹولتے ہو, سن لو اگر یہ بات تم نے نہیں چھوڑی تو اللہ تمہارے چھپے ہوئے رازوں کو ظاہر کرے گا. اور اللہ جب کسی کے راز کو ظاہر کرتا ہے تو اس کی گھر میں بھی اس کی عزت باقی نہیں رکھتا ہے. آزما لو, آزما لو. جو لوگ یہ غیبتوں کا کام کرتے ہیں نا, لوگوں کے عیوب ڈھونڈتے ہیں نا, ان کی زندگی اللہ کیسی برباد کرتا ہے, آپ آزما کے دیکھو. سمجھیا, سخت وعید ہے نا, بالکل چھوڑ دو, بالکل چھوڑ دو غیبت, بالکل نہیں, بالکل کرنا ہی نہیں ہم کو بھائی. اتنا سب گناہ کہ ہم راستے پہ آ جا رہے ہیں یار, گناہ کسی کے بارے میں بول رہے ہیں انہیں موٹا ہے, اللہ تم کو راستے پہ لا رہا ہے, تمہارے راز کھول کھول. کسی کے بارے میں تم بول رہے ہو وہ کالا ہے, فلاں ہے, ایسا ہے, ویسا ہے, کنجوس ہے, اس کا ذاتی معاملہ ہے نا, کنجوسی تمہارے ساتھ تو نہیں کر رہا ہے نا. میں تمہارا 100 روپے کی چیز سودا دیا نا, یا سودا جو ہوا کیا, کنجوسی کا, لیکن سودا تو طے ہوا نا, پھر تم کیسا کنجوس بولتے ہو؟ اس کو مت کرو, وہ اس کا ذاتی معاملہ ہے, اس کا انڈیویژل معاملہ ہے. ہاں جس سے اس کا معاملہ ہے, بیوی بچے بھوکے رہے اس کی کنجوسی سے, بیوی بچوں کو حق ہے بولنے کا کہ آپ کنجوسی مت کرو, اپنے والد کو بھی اور دوسروں کو بھی, دادا کو, چچا کو, کہ باپ کو سمجھاؤ, وہ جائز ہے. لیکن مجھے اجازت نہیں, میں دنیا میں بھولتے بھرو کنجوس آدمی ہے, سمجھے, مت کرو ظاہر, مت کرو, وہ اس کا ذاتی معاملہ, پبلک معاملہ نہیں ہے اس کا, اس سے کوئی میرا لین دین نہیں جس کی وجہ سے مجھے تکلیف ہو رہی ہے, مت کرو, ظاہر مت کرو اس بات کو, ٹھیک ہے. تو اللہ ظاہر کر دیں گا. اور جو عورتیں جو مرد یہ غیبت کے چکر میں ہیں نا, ان کی زندگی اللہ نے برباد کر دی. آئیے آگے بڑھتے ہیں, غیبت کے نقصانات اور دیکھتے ہیں. ابو داؤد کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا, جس نے کسی مسلمان کی برائی کی, یا جس نے کسی مسلمان کی برائی کی اور ایک نوالا اس کے ذریعے حاصل کر لیا, دنیا بینیفٹ حاصل کر, ایک نوالا, جس نے کسی مسلمان کی برائی کی غیبت کے شکل میں, جھوٹ بولنے کے شکل میں, اور ایک نوالا, ایک لقمہ اس سے حاصل کر لیا, اسے جہنم میں اسی کی مثل نوالا کھلایا جائے گا. مطلب جو فائدہ اس سے اٹھایا وہی چیز اس کو کھانے وہاں بھی دی جائے گی. سبحان اللہ, اللہ رحم کرے. کسی مسلمان کے غیبت کر کے, جھوٹ بول کے, الزام لگا کے دنیا کا فائدہ اٹھا ایک نوالا, اسی کا مثل جہنم کا نوالا اسے کھلایا جائے گا. مذاق نہیں ہے غیبت, مذاق نہیں. مسند احمد کی روایت ہے, جابر رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں, ہم لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے تو ایک بدبودار ہوا چلی, بہت ہی بدبودار, سٹنچ, ایک دم بدبو جس میں ہوتی, بہت ہی بدبودار ہوا چلی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جانتے ہو یہ کیسی بدبو ہے؟ انہوں نے کہا, نہیں ہم تو نہیں جانتے. یہ ان لوگوں کی بدبو ہے جو مومنوں کی غیبتیں کر رہے ہیں, یہ ان لوگوں کی بدبو ہے جو منہ سے نکلی ہے یا ان کے جسم سے نکلی ہے جو مومنوں کی غیبت کر رہے ہیں. اور روایت میں آتا ہے کچھ منافق ایک جگہ بیٹھ کر مسلمانوں کی غیبتیں کر رہے ہیں, تو ان کی غیبت کی وجہ سے فزیکلی ہوا میں بدبو آئی. کتنی بری چیز ہے کہ کرنے سے بدبو نکلتی ہے منہ سے, فزیکلی سونگا صحابہ نے, بدبو آئی. مطلب عمل ہی اتنا خطرناک ہے کہ صرف کیا جا رہا تو اسمیل ہی فشی بدبودار ہے, سڑا ہوا عمل, مردار بھائی کا گوشت سڑا ہوا ہی رہیں گا نا, بدبو آتی ہے. فزیکلی آئی صحابہ کو, آپ نے پوچھا جانتے ہو کی بدبو ہے؟ تو کہا نہیں, تو کہا یہ غیبت کی بدبو ہے جو منافق کر رہے ہیں.
समझ जाइए इससे जब मुंह से बदबू निकले तो अच्छी चीज़ तो ही नहीं सकती है। ठीक है, इसी तरह एक रिवायत में आता है, आदाब अल मुफरद की रिवायत है। इस रिवायत के अंदर है कि मुनाफिकों के एक ग्रोह ने मुसलमानों की गीबत की, मुनाफिकों का एक ग्रोह था, उन्होंने मुसलमानों की गीबत की। ये जो बदबूदार हवा चली उसी की वजह से चली थी। ये रिवायत के अल्फाज जो है आदाब अल मुफरद के अंदर है, मतलब पहली रिवायत अलग है दूसरी अलग। तो दूसरी रिवायत में उसकी तफसीलात आती कि मुनाफिकीन की गीबत करने की वजह से बदबू चली थी। तबरानी की एक रिवायत है, याद रखिए, अल कबीर में वो बयान करते हैं इस रिवायत को। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं और कहते हैं कि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे, एक शख्स मजलिस से उठकर चला गया और इसके जाने के बाद एक दूसरे शख्स ने इसके बारे में तौहीन आमेज़ अल्फाज कहे। एक शख्स मजलिस में चला गया और दूसरे ने उसके बारे में बुरे अल्फाज कहे, तौहीन मतलब उसकी तौहीन की, बुरे अल्फाज अदा किए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिलहाल कर लो, कुल्ली करके आ जाओ। तो इस शख्स ने अर्ज़ किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस वजह से कुल्ली करूँ जाके, क्यों करूँ ये काम? तो उसने कहा मैंने तो कोई गोश्त नहीं खाया, मतलब कोई ऐसी चीज़ नहीं खाई गोश्त वगैरह जिससे मुझे कुल्ली करने की ज़रूरत है, मैंने तो गोश्त नहीं खाया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुमने अपने भाई का गोश्त खाया है, कुल्ली कर दिया, तुमने अपने भाई का गोश्त खाया। जाने के बाद जो उसकी तौहीन की, बेइज्जती की गीबत है ना, उसके सामने करते बुरा लगता, कुल्ली करके आ जाओ, तुमने उसका गोश्त खाया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बहकी की एक रिवायत है, गौर से सुनो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बल्कि हदीस के अल्फाज ये है, लोगों सहाबा कराम को रोज़ा रखने का हुक्म दिया गया, मतलब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम का लोगों रोज़ा रखो, रोज़ा रखने का हुक्म दिया। दोपहर के वक्त एक आदमी हाजिर खिदमत हुआ और अर्ज़ किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फुला फुला औरतें, मतलब दो औरतें हालत बुरी है, पेट की तकलीफ से हालत बुरी है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अवॉइड कर दिया। तो दूसरी तरफ से आया कहा अल्लाह के रसूल बहुत बुरी हालत है, पेट का दर्द है, फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अवॉइड कर दिया। फिर आया तीसरी तरफ से कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बुरी हालत है, फिर कहा लाओ उनको। दो औरतें लाई गई जो रोजे की हालत में थी, गौर से सुनिए, औरतें खास तौर से सुनिए। दो औरतें लाई गई जो रोजे की हालत में थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिदमत में पेट की तकलीफ की वजह से। ठीक है, तो जब दोनों औरतें आई, ठीक है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले तो इन्हें दो या तीन दफ़ा अर्ज किया, मतलब मुंह फेर लिया, फिर कहा बुलाकर लाओ, फिर वो लाई गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बर्तन लाओ। क्या लाओ? बर्तन लाओ, तश लाओ, टब लाओ। एक बर्तन लाया गया, बर्तन लाकर एक से फरमाया खै करो, उसने खै की, पेट की तकलीफ थी उसको, खै की या खै करवाई गई, उसने खै की। ठीक, खै की, तो इसमें गोश्त, जामिद खून, जमा हुआ खून, खून के लोथड़े, गोश्त निकला, जामिद खून और पीप निकल कर आया तश में। फिर आपने फरमाया दूसरी से तू भी खै कर, उसने भी खै की रोजे के अलावा, उसके खै में निकला गोश्त सड़ा हुआ, खून जमा हुआ और पीप निकला दोनों के खै में। फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्होंने रोज़ा तो हलाल से रखा लेकिन इफ्तार हराम से किया। मतलब अभी इफ्तार उन्होंने सही में नहीं किया था, रोज़ा बाकी था, दोपहर का ही वक्त है ना, फिर ये कौन सी इफ्तार है, क्या खाया? सुनिए क्या खाया था उन्होंने, कहा रोज़ा तो हलाल से रखा, इफ्तार हराम से किया, अल्लाह के इफ्तार का टाइम नहीं हुआ लेकिन कुछ खाया, क्या खाया सुनिए। तो आपने कहा इन्होंने रोज़ा तो हलाल से रखा, इफ्तार हराम से किया, एक दूसरे के पास रोज़ा रख के आई, एक दूसरे के पास दोनों रोज़ा रख के आई, फिर दोनों मिलकर बैठी और लोगों का गोश्त खाती रही, लोगों का गोश्त खाती रही, मतलब दोनों ने रोज़ा रखा, मिलकर आई और बैठकर गीबत की लोगों की, मिलकर गोश्त खाया लोगों का। फिर आपने फरमाया गोश्त खाती रही यहाँ तक कि इनके पेट में पीप भर गया उस गोश्त की वजह से, फिजिकली बीमार हो गई गीबत कर करके, फिजिकली बदबू आती है गीबत की। अल्लाह राजों को खोल के रख देता लोगों के सामने, क्यों बीमारियों को ले रहे हो खामखा, लोगों की गीबतें करके क्यों बीमारियां अपने पेट में, वो गोश्त फिजिकली निकला, वो खून के लोथड़े निकले, हदीस में आ रहा सहाबा ने देखा और पीप निकला, का इतना गीबत की, इतना खाया कि गोश्त अंदर जाके सड़ के पीप बन गया, जो ताज़ा होगा वो गोश्त की शक्ल में रहा सड़े हुए, जो थोड़ा पहले किया होगा वो खून के जैसा हो गया, और जो ज़्यादा पहले किया उन्होंने शुरू से कर रही थी ना, बहुत देर से कर रही थी, वो सड़ के पीप बन गया। आपको पता है ना, जख्म लगता है तो पहले गोश्त थोड़ा सा ख़राब होता है, फिर वो गोश्त सड़ता है, फिर वही गोश्त क्या बनता है, उसमें पीप भरता है ना। तो कुछ उन्होंने जो शुरू में किया होगा शायद पीप बन गया,
اس کے بعد والا جمے ہوئے خون کی شکل میں تھا اور اس کے بعد والا سڑے ہوئے گوشت کی شکل, اور خے سے نکلا ہو فزیکل نکلا. یہ غیبت مذاق نہیں, معمولی نہیں, بہت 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 سڑی ہوئی چیزیں میں کیا کوئی اتنی گندی چیزیں سیکھو ان کیا سنگین جرم ہے, کبیرہ گناہ ہے, انسانیت کے حق میں, بندوں کے حق میں کبھی مت کیجیے, کبھی مت کیجیے بھولے سے, کبھی مت کیجیے, چھوٹی چھوٹی بات بھی مت کیجیے. میں رکھوں گا مثالیں بھی, غیبت چھوٹی بھی کیسی ہوتی ہے. ہم معمولی سمجھتے ہیں نا, معمولی مت سمجھو, بہت سیریس لو اس کو, سیریس لو اس کو. ٹھیک, آئیے آگے بڑھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو خبروں کے پاس سے گزرے ہیں, مشہور اور معروف روایت ہے ابن ابی شیبہ کی روایت, دو خبروں کے پاس سے گزرے, کہا دونوں پر جو ہے ایک پہ پیشاب کے چھینٹوں سے پرہیز نہیں کرتا تھا, دوسرا لوگوں کی غیبت کرتا تھا. غیبت چغلی بھی غیبت کی ایک قسم ہے, یاد رکھیں, لوگوں کی چغلی کرتا تھا, غیبت کرتا تھا, اور ان دو گناہوں کو وہ معمولی سمجھتا تھا. معمولی, ارے پیشاب کر لی چھینٹی کا, اور غیبت چغلی معمولی گناہ, معمولی سمجھتا تھا, نتیجتاً خبر میں عذاب ہو, خبر میں عذاب. سبحان اللہ, دنیا میں راز فاش بدبو جب منہ سے نکل رہی ہے, خیاں ہو رہی, بیمار ہو رہے ہیں, خبر میں پھٹ کے پکو, عذاب ہو رہا ہے غیبت کی وجہ سے. مذاق مت سمجھیے, ابھی جانے کے بعد کیا ہوں گا اندازہ لگا لیجیے. اگر پولیس راستے سے پھٹ کے دے کے لے جا رہی ہے تو جیل میں کیا کریں گے, اندازہ ہو سکتا ہے آپ, ہے نا, سمجھ جائیے. ٹھیک, آئیے آگے ہم بڑھتے ہیں. اور معجم اوسط الطبرانی کی ایک روایت, جس کے الفاظ غور سے سنیے, غور سے سنیے اس کے الفاظ. سود کے 70 سے زیادہ درجے ہیں, اس میں سب سے کم درجہ اپنی ماں کے ساتھ زنا کرنے کے برابر ہے. سود کے مور دین 70 درجے ہیں, جس میں سے سب سے ادنا درجہ, ادنا مقام سود کھانے لینے دینے کا اپنے ماں کے ساتھ زنا کرنے کے برابر ہے, منہ کالا کرنے کے برابر ہے. اور سب سے بڑا سودی, سب سے بڑا سود یا سب سے بڑا سودی گناہ یہ ہے کہ بندہ اپنے بھائی کی عزت اتارے, اس سے بھی بڑا گناہ یہ ہے کہ بندہ اپنے بھائی کی عزت اتارے یا عزت پر دست درازی کرے, عزت پر ہاتھ ڈالے. بھائی کی عزت پر ہاتھ ڈالنا سود سے بھی بڑا گناہ ہے, اور سود کا ادنا درجہ ماں کے ساتھ زنا کرنے کے برابر. یہ حدیث میں اتنا کلیئر نہیں ہے, دوسری حدیث آئی ابو داؤد کی, اور کلیئر سنیے اسی بات کو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سعید بن زید رضی اللہ عنہ اس کے راویو فرماتے اور کہتے ہیں, آپ نے فرمایا سب سے بڑا سود, سب سے بڑا سود مطلب سب سے بڑی زیادتی یہ ہے کہ انسان ناحق کسی کی عزت سے کھیلے. سب سے بڑا سود یہ ہے کہ انسان کسی کی عزت سے کھیلے. اور اوریات فرمایا سود کے 70 سے زیادہ درجے ہیں, اور آخری درجہ ماں کے ساتھ منہ کالا کرنا ہے, اور مسلمان بھائی کی عزت اتارنا اس سے بھی بڑا گناہ ہے. کیا کہوں میں, کتنی باتیں کہوں. جس غیبت کو ہم نے معمولی مرچ مسالہ اچار سمجھ لیا, اپنے ہر کھانے اور ہر پینے اور ہر مجلس کا ہم نے اس کو میوہ بنا دیا, شعار بنا دیا اور پہچان بنا دیا, یہ اتنا سنگین جرم ہے, یاد رکھیے, جس کی کیا میں کہوں. آئیے سلف میں سے کچھ اقوال سنیں, صحابہ تابعین کی کچھ اقوال سنیں. سلف میں سے اقوال عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے تعلق سے ایک واقعہ آتا ہے کہ آپ ایک مقام سے گزرے, وہاں خچر مر کر پڑا تھا, خچر ٹھیک مر کر پڑا تھا, ڈیتھ ہو گئی تھی اس کی, ٹھیک ہے, مطلب مردار خچر, خچر جو ہے مر کر پڑا ہوا تھا. تو انہوں نے فرمایا آدمی اس کا پیٹ بھر کر گوشت کھا لے, یہ اس بات سے اچھا ہے کہ ایک مسلمان کا گوشت کھائے, مطلب مسلمان کی غیبت کرے. مردار جانور کھا لینا زیادہ اچھا ہے کسی مسلمان کی غیبت کرنے سے, اور کوئی بھی آدمی مردار جانور نہیں کھائے جائے گا, کوئی بھی نہیں کھا سکتا. آگے بڑھتے ہیں. حسن بصری رحمہ اللہ کے تعلق سے قول آتا ہے, وہ فرمایا کرتے تھے, کسی نے ان سے کہا تم میری غیبت کرتے ہو. کیا کہا حسن بصری رحمہ اللہ سے, تم میری غیبت کرتے ہو. اب سنیے, یہ تابعی ہیں, کبار تابعی ہیں, تابعی میں بڑا مقام, بڑی پیاری بات فرماتے. کیا فرماتے سن لیجیے, میرے نزدیک تمہارا مرتبہ اتنا بلند نہیں ہے کہ میں اپنے اعمال پہ تم کو داروغہ بنا دوں. میرے نزدیک تمہارا مرتبہ اتنا اونچا تھوڑی ہے کہ ہم میرے اعمال پہ تم کو داروغہ بنا دوں. کیوں کیوں کہا یہ, کیوں کہا؟ آپ کو معلوم ہے جب آپ کسی غیبت کرتے ہیں تو آپ اپنی نیکیاں اس کو دیتے ہیں, اس لیے کہا کہ تمہارا اتنا بڑا مرتبہ تھوڑی ہے کہ میرے اعمال پہ تم کو داروغہ بنا دو, تم جو چاہے کرو. سمجھا بات, میننگ کیا ہے؟ کیوں تو غیبت کرنے سے نہیں, کب کیسے ملتی ہے؟ صحیح مسلم کی روایت, روز قیامت بندے ایک دوسرے کا حساب کریں گے, بندوں میں سے بندے آئیں گے اور کہیں گے اللہ مجھے گالی دی تھی, غیبت کی تھی, چغلی کیا تھا, الزام لگایا تھا, مجھے مارا تھا, میرا خون بہایا تھا,
وہ نیک انسان کے نیکیاں لے لے کر بندوں کو دیتی جائیں گی, فرشتے کہیں گے اس کی نیکیاں ختم ہوگی اب کیا کریں, تو کہا جائیں گا اب لوگوں کے گناہ اس پہ ڈال دو. اور یہ امت مسلمہ کا, امت محمدیہ کا مفلس ہے, غریب انسان ہے. حدیث کے الفاظ ہے, کیا تم جانتے ہو میری امت کا مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کہا جس کا دینار اور درہم پیسے مال دولت نہ ہو. تو کہا نہیں, میری امت کا مفلس وہ ہے جو اعمال کے اعتبار سے بہت نیکیاں لے کر آئیں گا, نماز روزے زکات کے اعتبار سے, لیکن غیبت کیوں گی, چغلی کیوں گی, بہتان لگائیں گا, الزام لگائیں گا, جھوٹ بلاؤں گا, نتیجتاً لوگ اس کی نیکیاں لے کے جائیں گے اور منہ کے بل گھسیٹ کر رسوا کر کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. سمجھ رہے؟ وہ کیا کہہ رہے, اتنا بڑا درجہ تھوڑی ہے تمہارا میرے پاس جو میری نیکیاں تم کو دے دوں گا. اب آئیے ایک اور قول سنیے, یہ ہے عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کا قول. یہ فرمایا کرتے تھے, اگر میں کسی کی غیبت کروں تو اپنے والدین کی کروں گا, کیونکہ وہی سب سے زیادہ مستحق ہے میری نیکیوں کو لینے کے. سمجھے آپ؟ مطلب سلف کیا بولنا چاہ رہے ہیں کہ غیبت کرنے سے نیکیاں چلی جاتی ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کہ اگر میں کسی کی غیبت کروں گا زندگی میں تو اپنے والدین کی کروں گا, اس لیے کہ وہ اس لائق ہے کہ میری نیکیاں لے جائے, دوسروں کو میں لائق نہیں سمجھتا ہوں. مطلب بولنے کا یہ ہے کہ غیبت کرنے سے ہماری نیکیاں دوسروں کو چلی جاتی, یہ بتانے کا مقصد ہے. وہ یہ نہیں کہنا چاہ رہے ماں باپ کی غیبت کرو, الٹا معنی مت لیجئے. وہ سمجھا رہے ہیں اگر کروں گا تو ماں باپ کی, کیوں تو وہی مستحق ہے میری نیکیاں لینے کے, چونکہ غیبت کرنے سے نیکیاں چلی جاتی. یہ بات یاد رکھیں, اس لیے وہ سمجھانے کے لیے کہہ رہے ہیں. تو سلف کے اقوال دیکھیے کیسے ہیں. ایک آدمی نے اپنے ساتھیوں سے کہا, سلف میں سے کوئی ایک نیک انسان تھے, انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا, ساتھیوں سے کسی شخص کی غیبت کی, مطلب انہوں نے اپنے ساتھیوں میں کسی غیبت کی, تو اس نے اس سے پوچھا کیا تم نے رومیوں کے خلاف جنگ کی, لڑائی کی؟ تو کہا نہیں. رومیوں سے مطلب ایک آدمی دوسرے کی غیبت کی, تو پہلے آدمی نے سوال کیا کیا تم نے رومیوں سے جنگ کی؟ تو کہا نہیں. کہا تم نے ترکوں سے جنگ کی؟ تو کہا نہیں. تو کہا تم سے رومیوں اور ترکوں سے تو لڑنا نہیں ہوا, اپنے مسلمان بھائی کی عزت بھی تم بچا نہیں سکے. مطلب تم تو اپنے مسلمان بھائی کی عزت نہیں بچا سکے, دشمن سے لڑنا چاہیے تھا تو وہ تو نہیں کرے, اپنے بھائی کی عزت اتارتے بیٹھے ہوئے. سمجھیا؟ تو لہٰذا غیبت کے معاملے میں بہت محتاط رہی, یاد رکھیے یہ بے انتہا سنگین جرم ہے, یاد رکھیں. آگے بڑھتے ہیں. غیبت کرنے والا اور سننے والا دونوں گناہ میں برابر ہیں. کیوں کہہ رہا ہوں میں؟ ہمارے پاس دیکھیں, ایک آدمی دوسرے کی غیبت کر رہا, ایک عورت دوسرے کی غیبت کر رہی. اب پہلے دوسرے سے پوچھ رہے تم کیوں بیٹھتے ہو سر؟ آئی ماں کیا میں کام بند کر کے بیٹھوں کیا؟ اب انہوں بول رہے تو میں سن رہی. ویری گڈ, ماشاء اللہ. اب کیا یار تم تو یہ بولنا چاہ رہے آفس میں بیٹھنا بھی نہیں لوگوں کے ساتھ, اب کان بند کر کے بیٹھوں کیا؟ ویری گڈ, دلیل اچھی ہے. اگر میرا بھائی ایک بالکنی گر رہی بلڈنگ کی اور تم بھی کرسی بیٹھے ہو, وہ گرا تو تم بھی گر جاتے ہو اس کے ساتھ, وہ گرا تم کو بچنے کا چانس ہے تو بھاگ جاؤ نا. میں نے میں بھی گروں گا اس کے ساتھ. ہاں تو ارے بلڈنگ بھاگو. ارے تمہارے بھائی کو بچانا تھا. ارے مرتا مرے میرے کو کیا, میرے کو اپنی جان بچانا ہے. یہاں کیسا یار؟ لیکن اب آپ تو ایسا بول رہے دنیا سے کٹ کے زندگی گزاروں, عورتوں کا اگر بول دیے غیبت تو اب کیا یہ بولنا چاہ رہے ہیں مجلس میں شادی بیاہ میں کہیں نہیں جانا ہم نے. ہاں تو سننے والا اور کرنے والا دونوں گناہ میں برابر. دلیل سنی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, روایت لمبی ہے, تھوڑا الفاظ اس کے پوری نہیں رکھتا ہوں, اس کا مختصر حصہ جو ہمارے کام کا ہے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے ایک جو ہے شخص تھا جس نے زنا کیا, اور وہ خود آئے اور کہا اللہ کے رسول وہ شادی شدہ تھے, مجھ سے زنا ہوا. زنا کی سزا کیا ہے شادی شدہ آدمی کے لیے؟ سزائے موت, سنسار. غیر شادی شدہ کے لیے 100 کوڑے. تو کہا مجھ سے زنا ہوا, سزا دے دیجیے. ان کو سزا دے دی گئی. اب دو صحابی شاید نوجوان تھے, سمجھ نہیں رکھتے تھے یا نئے نئے تھے, جو بھی مسئلہ تھا, لیکن نئے ہیں ابتدائی ہوں گے. وہ دو جا رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں تھے. وہاں ایک مرا ہوا گدھا پڑا ہوا تھا اور یہ دونوں وہاں سے جا رہے تھے اور کہہ رہے تھے اکیلے میں گناہ کیا تھا, کیا ضرورت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے کی؟ زنا تو اکیلے میں کیا تھا نا, معلوم کس کو ہوا؟ کیا ضرورت تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے کی؟ پہلے آدمی نے کہا اس کے جو ہے عمل نے اس کا پیچھا نہیں چھوڑا, اس کی نفس نے اس کا پیچھا نہیں چھوڑا, اور اس کی نفس اس کو پکڑ کے یہاں تک لے کر آئی. اور دیکھو آپ کتے کی موت مارا گیا. یہ الفاظ ہے حدیث, ایک دوسرے سے بات کر رہے ہو. ظاہر سے سنسار میں کیا ہوتا, آدمی کو سامنے کھڑے کر پتھر مار کے ختم, کتے کی طرح مارا گیا. یہ ایسی بات کرتی تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کہا, وہ دو کہاں ذرا بلاؤ ان کو, ایک بول رہا تھا دوسرا سن رہا تھا, دونوں جا رہے تھے, لیکن بلاؤ. بلائے گئے. آؤ. وہ گدھے کے پاس اللہ کے رسول کھڑے صلی اللہ علیہ وسلم, جو سڑ چکا تھا دن, سڑنے سے بہت بدبو تھی. تو کہا آؤ اس گدھے کا گوشت تناول کرو کھاؤ. تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, گدھا حرام,
اس پہ مردار گدا, گدا حرام میں کھانا جاتا ہے, اس پہ مردار مرا ہوا. اچھا مرے ہوئے کے ساتھ ساتھ سڑا ہوا, ٹھیک ہے, ایک ابھی مرا, ایک سڑ گیا, کیڑے پڑ گئے. آپ وہ کہہ رہے کتنی خبات نا, گدھا حرام, مرا ہوا گدھا حرام پہ مرا ہوا سڑا ہوا گدا, مطلب اور شدت کرا. تو کہا ابھی جو تم اپنے بھائی کے بارے میں کر رہے تھے نا, یہ اس سے بھی زیادہ برا تھا. مر گیا کتے کی مت مارا گیا کیوں آیا, یہ اس سے بھی زیادہ برا تھا. ٹھیک ہے, تو اترے ہوئے اس گدھے کی لاش تناول فرمائے. دونوں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے کون کھائیں گا؟ فرمائے ابھی ابھی آپ لوگوں نے اپنے بھائی کی عزت کو جو حرف زنی کی ہے, جو باتیں کر کے نقصان پہنچایا تھا, یہ اس گدھے کی لاش کھانے سے بھی زیادہ بری چیز ہے. حدیث سے کیا پتا چلا, بولنے والا بھی اور سننے والا بھی, چونکہ دونوں کو کھاؤ بولا آپ نے, یہ نہیں بولا جو پہلا کہیں جو بول رہا تھا اس کو کھلاؤ تم بازو ہو جاؤ تم خالی سن رہے تھے. بولنے والا اور سننے والا. اچھا دیکھو ایک آدمی غیبت کر رہا اور کوئی اس کی سنتا نہیں تو کس کو کریں گا؟ تھوڑے دن بعد مومن کر لیں گا. سننے والے ملتے جب ویورس ملتے تو کیا ہوتا پھر, یہ خوب غیبتیں کرتا تھا. اب ایک مجلس میں ایک عورت یا آدمی آیا اور لوگ بولے غیبت نہیں کرنا باقی ساری بات, تو تھوڑے دن میں سدھر جاتا پھر غیبت نہیں کرتا اچھی اچھی باتیں کرتا پھر. لیکن ایک مجلس میں آتے ہو رہے آؤ آؤ آپ کا تو انتظار تھا کیا لائے ہو, وہ پوٹلی کھول کے نکالتا بابا جی پڑوسی کا قصہ, اس کا قصہ, تیرے دوست کا قصہ, تیرے سگے بھائی کا قصہ, تیری بھتیجوں کا قصہ, یہ چل رہا ہے جو تیرے بھائی سے جھگڑا ہے اتنا برا ہو رہا ہے, خوشی ہو رہی ہے فلاں کا ایسا, دیکھ تیرا یہ تیرے رشتے دار فلاں. سن رہے نا, تو سننے والا اور بولنے والا دونوں گناہ برا. اس لیے کہا کہ دونوں کھاؤ اس سڑے مرے ہوئے گدھے کا, اور دونوں نے کہا اللہ کے رسول ہم یہ نہیں کھا سکتے, یہ بہت گھن آ رہی ہے. تو کہا اس سے برا کام تھا جو تم اس کے بارے میں کر رہے. اچھا اس حدیث سے ایک اور بات پتا چلی, وہ کیا معلوم آپ کو؟ مردہ آدمی کی غیبت کرے تو اس کا گناہ بھی سیم ہے جو زندہ کا کرے, چونکہ یہ انتقال کر چکے تھے, ان کو سزائے موت دی جا چکی تھی اور بعد میں غیبت ہوئی, سزا کے بعد غیبت ہوئی نا, ان کو مار دیا گیا تھا, اب بول رہے ہیں تو پتہ چلا مردے کی غیبت کرنے کا بھی گناہ سیم. خطرناک بات ہے نا, رسک مت لیجیے, غیبت کے چکر میں مت جائیے. ٹھیک, ابو داؤد کی روایت, اب میں نے کہا تھا نا منہ سے کہنا بھی غیبت, اشاروں میں کرنا بھی غیبت, تو اشاروں کی غیبت کی ایک مثال لے لیجیے. امہات المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کی روایت ہے, لیکن یہ بات یاد رکھیں ہماری مائیں بھی انسان تھیں, عورتیں تھیں, اور یہ ہو سکتا ہے غیبت کی قباحت بتانے کے لیے اللہ کے رسول نے کیا تب جبکہ ان کو غیبت کی قباحت نہیں پتا تھی. مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے, مدینے میں جب آپ آئے تو آپ نے کہا فلاں کہاں ہے, وہ آیا اور کہا اللہ کے رسول یہ میرا نام نہیں ہے. ارے پھر ایک شخص کو بلایا فلاں کہاں ہے, وہ آیا کہ اللہ کے رسول یہ میرا نام نہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو گئے کہ تم کو آپس میں تو یہ نام سے پکارا جاتا, لیکن اب جب میں پکارا تم بولے میرا نام نہیں. تو وہ کہتے اللہ کے رسول یہ میری چڑ ہے, انہوں نے چڑ رکھ دی اور چڑ سے مشہور. مطلب مدینہ میں انصار ایک دوسرے کو چڑوں سے پکارتے تھے نام سے نہیں, سمجھا؟ تو وہ آیت اتری ایک دوسرے کو برے الخاب مت دو, ہے نا. تو یہ آیتیں اترنے کے بعد صحابیات کو شاید اللہ کے رسول سمجھا رہے ہیں اللہ ہماری مائیں ہمیشہ غیبت نہیں کرتی تھی, لیکن جب کیا اور آیت نازل ہوئی تو اللہ کے رسول ایکسپلین کرنے کے لیے ان کو سمجھایا. ٹھیک ہے, لیکن اس کے بعد یہ بات یاد رکھیے امہات المومنین یہ ہماری امت کی مائیں, یہ بھی عورتیں تھیں انسان تھی. ٹھیک ہے, آئیے چلیے سنتے ایک روایت. حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا سے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کیا, مائیں عائشہ یہ ایک ہی خاتون تھی جس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کیا جو کنواری تھی, باقی یا تو متعلقہ یا تو پہلے سے شادی شدہ بیوائیں تھیں جتنی ہماری مائیں تھیں. صفیہ رضی اللہ عنہا دیکھنے دکھانے میں خوبصورت تھی, چونکہ نسلاً یہودی تھی اور ہارون علیہ السلام کے خاندان سے تھی, اور یہودی خوبصورت ہوتے ہیں نسلاً یاد. تو میں عائشہ کو تھوڑا ان سے وہ ہوتا تھا کہ خدشہ کی کہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں ان کی چاہت میرے سے زیادہ نہ ہو جائے, ہوتا ہے جب ایک آدمی کی ایک سے زیادہ بیویاں ہوں. عائشہ کی بہت سارے معاملات میں وہ شہد کا واقعہ بھی ہوتا نا, زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا شہد کھلاتی تھی اللہ کے رسول کو, تو حضرت عائشہ نے اور دوسری امہات نے پلان کیا کہ ہم بولیں گے آپ کے منہ سے بو آ رہی ہے بو آ رہی ہے بو آ رہی ہے, تو اللہ کے رسول نے کیا کہا میں شہد نہیں کھاؤں گا. تو اللہ نے آیت نازل کیا نبی تم کون ہوتے ہو جس کو اللہ نے حلال کیا اپنے نفس پر حرام کرنے والے, سمجھے نا. اب حضرت صفیہ سے ان کو تھوڑا سا سمجھے نا, یہ آپس میں جو ہے ہوتا ہے سوکنوں کے اندر, یہ ہوتا ہے نیچرل ہے, ہیومن نیچر ہے. ہماری امت کی مائیں بھی انسان تھی, اس لیے میں کہہ رہا ہوں, نہیں تو لوگ یہ نہ سمجھے کہ میں احترام نہیں کرتا ہوں بالکل, لیکن وہ بھی عورتیں تھیں, خطائیں ان سے بھی ہوتی تھیں. تب ایک دوسرے کو کہ بھائی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے سے زیادہ محبت کرے, ہر خاتون چاہ رہی ہر خاتون چاہ رہی. تو اب کیا ہوا, ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آئے تو مائیں عائشہ نے اشارہ کیا
ٹھیک ہے, اشارہ کیا. میں بھی صرف آپ کو بات سمجھانے کر رہا ہوں, کسی صحابیہ کی توہین میں نہیں کہا. انہوں نے اشارہ کیا, کہا ایسی ایسی ہے تو اتنی محبت, اس لیے کہ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا قد میں کم تھی, ہائٹ میں کم تھی, تو کیا کیا انہوں نے منہ سے کچھ نہیں کہا, ایسی ایسی ہے, اشارہ کیا. سمجھتے ہیں نا لوگ کم ہائٹ والوں کیسا کرتے ہیں نا, اتنا چاہتے اتنا اس کو ہے, مگر بولے گی دیکھیے عورتوں بہت کامن, پھر نخرے کریں پیچھے سے کریں گے اشارہ. تو انہوں نے اشارہ کیا, حدیث میں الفاظ ہے, اشارہ کیا ایسی ایسی ہے. نبی اکرم صلی اللہ نے کیا فرمایا, غور سے سن لیجیے, کہا عائشہ تیرے اس اشارے کی سمجھ اگر سمندر کے پانی کو دے دی جائے, جو غیبت تو نے کی اشاروں میں, اگر یہ سمجھ سمندر کے پانی کو دے دی جائے تو سارے سمندر کے پانی کو کڑوا اور سڑانے کے لیے کافی ہے. سنگل تیرا جیسچر ہے عائشہ, جیسچر جو ہاو بھاؤ اشاروں میں تم نے کہا اپنی سوکن کو, اپنی بہن کو دوسری, اس کی سمجھ سمندر کو دے جائے, سمندر کا پانی کڑوا اور سڑانے کے لیے کافی ہے. پانی کب کڑوا ہوتا, جب وہ سڑ جاتا ہے. شاید یہ ابتدائی دور تھا, غیبت کی برائیاں ابھی صحابیات کو معلوم نہیں تھی, اس وجہ سے یہ ہوا, ورنہ امہات یہ نہیں کرتی, لیکن وہ بھی انسان تھی, بہرحال یہ ہوا. تو اس لیے میں نے کہا اشاروں میں بھی غیبت حرام ہے, منہ سے کرنا پیٹھ پیچھے حرام ہے, سامنے کرنا اشاروں میں غلط ہے, یاد رکھے ہمزہ اور لمزہ, سامنے برائی کرنا اور پیچھے برائی کرنا, سامنے اشارے کرنا اور پیچھے اشارے کرنا, ان پہ بھی اللہ نے ویل ویل کہا, ویل لکل ہمزہ لمزہ, ویل لعنت خرابی بربادی ہلاکی ہے ہمزہ اور لمزہ, سامنے برائی کرنا پیچھے برائی کرنا اشاروں میں برائی کرنا چھپ کر زبان سے برائی کرنا, ویل ہے ویل ہے. ٹھیک ہے, بہرحال اشارہ کیا حرام قرار دیا اس کو. ٹھیک ہے, اسی طرح جو ہے ایک روایت آتی ہے, اب بہرحال میرے سامنے غیبت کی جا رہی ہے تو میں کیا کروں, اب شامل نہیں ہونا نا آپ کو, کیا کروں تو آپ کو کیا کرنا ہے وہ سن لیجیے. اگر میرے سامنے کسی غیبت کی جا رہی تو میں کیا کروں, مجلس میں تو بیٹھنا ہی نہیں ایسی, اب بیٹھتا ہے تو کیا کروں, پھر میں کیا کر سکتا ہوں, تو سنیے جو کر سکتے ہو یہ شرح سننا کی روایت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس کسی کے سامنے اس کے مسلمان بھائی کی غیبت کی جائے اور وہ اس کی مدد پر قادر ہو کہ اس کی مدد کرے, مطلب کوئی کسی کے سامنے غیبت کر رہا ہے اور وہ آدمی میں طاقت ہے کہ وہ مدد کر سکتا ہے اپنے بھائی کی اسی غیبت کی جا رہی ہو, تو وہ مدد کرے, مدد کرے, کیسے مدد کرے, یہ کہہ کر کہ غلط ہے مت بولو, یہ اس کا ذاتی عمل ہے, منہ مت کھولو, یہ غیبت ہے, مدد کرے. جس کسی بھائی کے سامنے دوسرے کی غیبت کی جائے اور وہ اس کی مدد کرے, کیسے مدد کرے, سامنے والے کو روک کر مت بولو, اس کا ذاتی عمل ہے, میرے سامنے بیان مت کرو, میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں, مدد کرے, غیبت سے روکے, تو اللہ اس کی دنیا اور آخرت دونوں میں مدد فرمائیں گا. اب میرے سامنے غیبت ہو رہی ہے, خاموش رہیے, بالکل نہیں غیبت, اپنی بات کرو, کیا ہے غیبت میں, آپ نے مدد کی, اللہ تعالیٰ آپ کی دنیا اور آخرت میں مدد کریں گے انشاءاللہ, مدد فرمائیں گا. اگر قدرت کے باوجود اس نے اس کی مدد نہیں کی تو اللہ دنیا اور آخرت میں اس کا مواخذہ کریں گا, پکڑ کریں گا, یا تو ایسی مجلسوں سے اٹھ کے بھاگ جاؤ جہاں غیبت ہو رہی ہے فوراً فوراً. سیکنڈ اگر ہے تو دفاع کرو پھر اپنے بھائی اور اپنی بہن کا. ٹھیک ہے, آئیے ایک دوسری روایت سنی, مسند احمد کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس شخص نے اپنے بھائی کے گوشت کی اس کی غیر موجودگی میں مدافعت کی, جس بھائی کا گوشت ایک مجلس میں کھایا جا رہا تھا اور ایک مسلمان نے اس کا دفاع کیا, غلط بول رہے ہو مت بولو, غیبت ہے, چغلی ہے, منہ مت کھولو, دفاع کیا, جوابی کارروائی کی کہ ایسا تم غلط بول رہے ہو, ویسا نہیں ہے, اس کی ذاتی زندگی ہو, دفاع کیا جبکہ اس کا گوشت کھایا جا رہا تھا, تو وہ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدافعت کی تو اللہ پر لازم ہے کہ اسے جہنم کی آنکھ سے آزاد کرے, تو اللہ پر لازم ہے کہ اس کو جہنم کی آنکھ سے آزاد کرے. یہ صحیح روایت ہے, اللہ پر لازم ہے کہ اس کو جہنم کی آنکھ سے نجات دے. دیکھو غیبت کرو اور جہنم میں جاؤ, غیبت کی جا رہی ہے اپنے آپ کو بچاؤ, دوسرے کی دفاع کرو, جنت میں جاؤ, جہنم سے نجات پاؤ. جب گناہ دے رہا ہے ایک چیز کا تو ثواب بھی تو دیں گے نا, روکو, منہ بند کرو بولنا یہ غیبتیں کرنے میں, جنت میں جاؤ, جنت میں اللہ ڈالیں گا. کیا فرمایا, اللہ پر لازم ہے, کمپلسری ہے کہ اسے جہنم کی آنکھ سے بچائے, جہنم سے آنکھ سے بچنے والا جنت میں جاتا, سمجھ رہے آپ. ٹھیک, آئیے ایک اور روایت سنیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ترمذی کی روایت ہے, جس شخص نے اپنے مسلمان بھائی کی عزت کا دفاع کیا, غیبت کی جا رہی تھی, دفاع کیا عزت کا, نہیں نہیں غلط مت بولو, بات مت کرو, عزت کا دفاع کیا, ٹھیک ہے, دفاع کیا, تو اللہ تعالیٰ قیامت والے دن
اس کے چہرے سے جہنم کی آنکھ کو دور کر دے گا. کسی مسلمان بھائی کی عزت کا دفاع کیا, اللہ تعالیٰ روز قیامت اس کے چہرے کو جہنم کی آنکھ سے دور کر دے گا. اور چہرہ عربی زبان کا ایک فائدہ بھی ہے, چھوٹے سے پورے بڑے کے تعلق سے بات بیان کی جاتی ہے. چہرہ بچیں گا تو جسم بھی بچ جائیں گے, اس کا معنی یہ ہوتا ہے. چہرہ سب سے نازک چیز ہوتی ہے نا, تو جب یہ بچ جائیں گا تو پھر سب بچ جائیں گے. ٹھیک, سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو اس چیز کو آپ سمجھیے, اس کو جہنم سے اللہ بچا لیں گے. ابو داؤد کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, جو کسی مومن کی عزت اور آبرو کی کسی منافق سے حفاظت کرے گا, جو کسی مومن کی عزت اور آبرو کسی منافق سے حفاظت کرے گا, اللہ تعالیٰ ایک فرشتہ بھیجے گا جو قیامت کے دن اس کے گوشت کو جہنم کی آنکھ سے بچائے گا. دنیا میں گوشت تو بچایا اپنے بھائی کے, آخرت میں ایک فرشتہ جہنم کی آنکھ سے اس کو بچائیں گا, جہنم کی آنکھ سے اسے بچائے گا. اور جو شخص کسی مسلمان پر تہمت لگائے گا, اس سے اس کا مقصد اسے بدنام کرنا ہوں گا, اللہ اسے جہنم میں پل کر دے گا, یہاں تک کہ جو اس نے کہا وہ نکل جائے. کہ تو اس نے جھوٹ کہا تھا, الزام تھا وہ, سمجھ رہے ہیں بات کو؟ لہٰذا بہت احتیاط کیجیے. اب ایک ڈفرنس, غیبت, بہتان اور چغلی میں فرق کیا ہے, ڈفرنس دیکھ لیتے. پہلا, غیبت سمجھ گیا, کسی بھائی کا پیٹھ پیچھے ایسا ذکر کرنا اشاروں میں یا الفاظ سے کہ اس کے سامنے کیا ہے تو اسے برا لگے, یہ کیا ہے؟ غیبت. دوسرا, چغلی کیا ہے؟ چغلی غیبت کی ایک دم گندی سڑی ہوئی بدترین قسم ہے. چغلی اس غیبت کو کہا جاتا ہے جس غیبت کے ذریعے آپ دو لوگوں کو لڑانا چاہتے ہیں, اس کو بولتے چغلی, وہ غیبت ہی ہے. غیبت کا ٹائپ ہے چغلی. چغلی وہ غیبت ہوتی ہے جس غیبت کے ذریعے آپ دو لوگوں میں لڑانا چاہتے ہیں, لڑانا چاہتے ہیں, سمجھے بات؟ جیسا مثال کے طور پر دو بھائیوں میں جھگڑا ہو گیا, اب آپ جا کے بول رہے ہیں, ٹھیک ہے, پہلے بھائی, ارے تمہارا بھائی تو بہت خراب ہے, فلاں یہ ہے وہ ہے, یہ کیا ہوئی؟ غیبت. اب آپ کیا کر رہے ہیں اس میں؟ مرچ مسالہ لگا کے, ارے وہ تو بول رہا تھا تو چلر ہے, ایسا بولا اس نے, اب گیا باس, اب گیا. اب کیا ہوا, یہ چغلی کیوں کیا آپ نے؟ تاکہ دونوں لڑ پڑے. تو یہ غیبت کی وہ قسم ہے جس میں آپ لڑانا چاہتے ہو, اس کو بولتے ہیں چغلی. اور ویسے چغلی عربی لفظ نہیں ہے, غیبتی لفظ آتا ہے عربی کے اندر غیبت کے لیے. چغلی ایکچولی یہ لفظ جو ہے فارسی لفظ ہے, یہ کہتے ہیں کوئلہ, جو پتھر کا کوئلہ آتا اس کو چغل, وہ جب جلتا ہے نا چغلی, وہ حقے وغیرہ بھی دیکھے لوگ رکھتے ہیں, وہ پتھر کا کوئلہ پہلے آتا تھا, وہ کوئلے کو چغل کہتے ہیں فارسی زبان میں. چغلی کھانا مطلب آنکھ کے گولے کھانا, اس معنی میں یوز ہوتا ہے, لیکن عربی میں غیبت یہ, وہ غیبت جس میں لڑانے کے لیے آپ کرتے ہیں, سمجھا, وہ ہے چغلی. اور چغل خور کے بارے میں کیا ہے؟ اس کے نمام کہتے ہیں چغل خور, ایسا انسان جو چغلی کرتا ہے. آپ نے فرمایا لا يدخل جنت النمام, چغل خور جنت میں نہیں جائے گا, کیونکہ وہ بھی غیبت کی قسم کرتا ہے, لیکن اس میں شدت ہی ہوتی ہے لڑانے کے لیے کرتا. اب جو بات کہی اس میں ہے وہ غیبت, جو بات کہی اس میں ہے لیکن لڑانے کی نیت سے کی, چغلی, جو بات کہی وہ اس میں نہیں ہے, بہتان, سمجھا, الزام. الزام مطلب دو بھائیوں میں جھگڑا ہوا, اب آپ جا کے بولے انہیں تیرے بارے میں یہ بولا جبکہ اس نے بولا نہیں, یہ بہتان. سامنے برائی کی, دو بھائیوں میں جھگڑا ہے تو غیبت, لڑانے کی نیت سے کی, چغلی. اور کیا ہی نہیں بیچارے نے, بولا ہی نہیں, وہ بول رہا تھا تیرا بھائی آ جا میدان میں دیکھ لیں گے کون بچتا. اب یہ سفید جھوٹ الزام ہے نا, انہیں بولا ہی نہیں بیچارے نے, وہ تو بول رہا تھا تو نے چوری کیا اس کے گھر میں اس لیے اس نے تیرے سے بات بند کر دیا, انہیں بولا ہی نہیں بیچارے. یہ ہوا بہتان, غیبت کرنے اپنے بھائی کا گوشت کھاتا اور جہنم میں جائیں گا. چغل خور خبر کا بھی عذاب بھگتے گا اور جہنم میں جائیں گا. اور الزام لگانے والا جہنم کے اندر لٹکا دیا جائیں گا جب تک کہ الزام کو ثابت نہ کریں. چغلی کی قسمیں ہیں, الگ الگ وجہ سے اس کے الگ الگ نام, سمجھ گیا؟ تینوں کا ڈفرنس کیا, چغلی, بہتان اور غیبت کے اندر, میں سمجھتا ہوں واضح ہو گیا. اب آئیے آخری چند نکات اور ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں, چونکہ عنوان اہم تھا تو میں نے اس میں کچھ چیزیں رکھی. غیبت کیوں کرتے ہیں یہ بھی دیکھ لیں انشاءاللہ, تو اس نفس پہ کنٹرول کرنا آسان ہوگا. کیوں, وائے, ہم کیوں بیک بائٹنگ کرتے ہیں, غیبت کرتے ہیں, کسی کی نندا کرتے ہیں, پیٹھ پیچھے بات کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اب تک غیبت کا معنی سمجھ, کسی کے پیٹھ پیچھے بات کرنا, نندا کرنا, غیبت کرنا, گوسپ کرنا, بیک بائٹنگ کرنا, یہ اس کا معنی. ٹھیک, اب غیبت کیوں کرتے ہیں, وجوہات دیکھ لیتے ہیں. دس وجوہات جو میں نے مناسب سمجھی اور دیکھی ماحول میں رکھ رہا ہوں, کسی اور جگہ ملک بدلنے سے وجوہات چینج ہو سکتی ہیں, زمین زمانہ سے وجوہات بنتی ہیں, لیکن یہاں جو میں نے اپنے ماحول میں دیکھا وہ وجوہات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ٹھیک ہے, پہلا, غصے کی آنکھ کو بجھانے کے لیے لوگ غیبت کرتے ہیں.
اور آپ کو غصہ ہے کسی پر, کیسے نکالنا اس غصے کو؟ بولو اس کے بارے میں, بولو اس کی برائیں. ارے وہ تو سوتے پڑے رہتا, اس کا کیا, اس کی بیوی کما کے کھلاتی اس کو, اس کا کیا, اس کو تو فلاں ہو رہا. کیوں؟ غصے کی آنکھ کو ٹھنڈا کر رہے ہیں. لیکن عجیب بات ہے, غصے کی آنکھ پر آپ جہنم کی آنکھ ڈال کے ٹھنڈا کر رہے ہیں غیبت کر کے. سبحان اللہ, آنکھ پر آنکھ تو اور مشکل, مصیبت پر مصیبت. آپ غصے میں ہیں, تھکے ہارے ہیں, دھوپ میں سے آئے اور گرم پانی اوڑھتا پینے دے رہا میں آپ کو, ویسی حال ہو رہا ہے. غصے کی آنکھ بجانے لوگ غیبت کرتے ہیں دوسروں کی, غصے کی آنکھ. اب غصہ کیوں لگا یہ الگ مسئلہ ہے, میں اس کے چکر میں نہیں جا رہا. غصے کی آنکھ. دوسرا, غیبت کرنے کی وجہ, لوگوں کی ہاں میں ہاں ملانا. اب ایک مجلس میں چلے گئے, اب چار لوگ بول رہے انہیں ایسا ہے, ہاں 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 انہیں ایسا ہے, سمجھا, ہاں میں ہاں. اب ایک, اب میرے دوستوں کو تو نہیں چھوڑ سکتا نا, میں صرف چھوٹی سی غیبت کر رہے ہو بیچارے, چھوڑ دو ایسی مجلسوں کو, لات مار دو ایسے دوستوں کو, لات مار دو ایسی محفلوں کو. اگر ایسی محفلوں میں صرف غیبت ہوتی ہے, دعوتوں میں جانا چھوڑ دو, میں کہوں عورتوں سے مرد چھوڑ دو دعوتوں میں جانا. حلال گوشت کھاؤ, اپنے بھائی کا مردار بھائی کا گوشت مت کھاؤ دعوتوں میں, حلال گوشت چھوڑ دو دعوتوں, مجلس سے چھوڑ دو اسے. کہ وارننگ دے دو اگر میں آیا تو یہ بات نہیں ہونا میرے ساتھ. ٹھیک, پہلا لوگوں کی ہاں میں. اب دس عورتیں بیٹھ کے کر رہی تو میں اکیلے کیسی بولوں, اتنی عورتیں سب میرے کو کتنا ٹینشن دیں گی, وہ بول رہی ہے ایسا ہے تو دیکھ رہے کہ عورت کتنی سکی ہوگی, اس کا شوہر اس کو بہت تکلیف دیتا ہے. تم کو کیا معلوم, اس کا پوچھے تم نے نہیں, پھر اس کے شوہر پہ الزام نہیں ہو جا رہا, بیچاری بیمار ہوں گی, ہو سکتا وہ علاج کرا رہا ہوں, لگا دیا الزام. ہاں میں, ہاں میں, ہاں ہاں, ایسے مت مت کیجیے. تیسری وجہ, خود کو برتر اور افضل ثابت کرنے کے لیے دوسروں کی غیبتیں کرتے ہیں. اب کوئی آگے بولا رہے ان کے بچوں نے کیا پڑھ لیا, کیا پڑھے ان کے بچوں نے, چیٹنگ مار کے پاس ہوا, فلا ہوا, یہ ہوا, وہ ہوا. میرے بچوں کو دیکھو محنت کر کے لائے انہوں نے, حالانکہ اس نے بھی چٹیاں ماری, اس کی چٹیاں پکڑے گئے, اس کے نہیں پکڑے گئے. کبھی حالات ایسے بھی ہوتے ہیں, ایسے ہوتے ہیں. صرف اپنے آپ کو افضل بتانے, کوئی مجلس میں کہہ رہے وہ عالم صاحب کتنی اچھی, وہ کیا عالم صاحب اتنی اچھی بات کرتے, میرا عالم دیکھو میری جماعت, ہاں وہ اچھی بات کرتے ماشاء اللہ, خیر کی بات ہے ماشاء اللہ. بس اللہ, اگر آپ کو لگ رہا کچھ پرابلم, اللہ توفیق دے ہم تمام کو عمل, ایسی بات کرو نا, چغلی کیوں کرو. اچھا, دینی اور بے دین حلقے کوئی نہیں بچے ہیں. دیندار حلقوں نے جائز سمجھ کی غیبتیں شروع کر دی, بے دین حلقوں نے کچھ تو بھی گناہ سمجھ کے کرے. دیندار حلقوں کا معاملہ یہ کہ جائز سمجھ, آج حالات کیا, ایک جماعت دوسری جماعت کسی بھی غیبت کر رہی ہے, دین کا کام کر رہے نا تو غیبت تو نہیں ہونا چاہیے نا, چاہے جو بھی لیول پہ کر رہے ہیں آپ, جیسا بھی کر رہے ہیں غیبت مت کرو. ہاں اصلاح کی کوئی بات ہوئی, اصلاحی نکات سے کرو, غیبت مت اللہ کے. چلیے, اب تو اپنی برتری افضلیت, اپنا گروپ, اپنا خاندان, اپنی جماعت, اپنا فرقہ, اپنا مت. چوتھی وجہ, لوگوں کو ہنسانے اور خوش کرنے کچھ لوگ غیبت کرتے ہیں. جیسے ایک آدمی کی ہائٹ کم ہے, ارے وہ گڈیا جا رہے تھے نا, میں گیا تو وہ پٹری کے نیچے سے نکل نہیں سک رہا تھا, انہوں یوں نکل گئے, اب سب ہنس رہے, ہاں یار وہ گڈے تھے گاڑی نکلنے, لیکن آپ نے ان کی شخصیت کا جوک بنا دیا, ہائٹ کم بول کے ہنسانے کیا, لیکن غلط. میں نے کہا نا, اگر وہ آدمی اس سے خوش ہوتا ہے ان القاب سے, گڈا ہے, کالا ہے, لمبا ہے, تو پرابلم نہیں رہتا, پھر غیبت میں نہیں آتا ہو, لیکن اسے برا لگتا ہے تو غیبت ہے. ٹھیک ہے, پانچویں چیز جو لوگ کرتے ہیں غیبت, اس کی وجہ یہ حسد کی وجہ سے. حسد, حسد ہے وہ خاندان سے, وہ لوگ سے, وہ فرد سے, ان لوگوں سے, تو حسد کی بنیاد پر غیبتیں کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ حسد کی بنیاد پر غیبتیں کرتے ہیں. چھٹی چیز, اپنی غلطی چھپانے دوسروں کی غیبتیں کرتے ہیں. ارے کیا ہوا کل تو گر گیا تھا, میں کیا گرا, انہیں میرے سے زیادہ گرا, انہیں میرے زیادہ گرا ہوا ہے, مطلب اپنے غلطی کو چھپانے دوسروں کی غلطی. ارے تمہارے گھر کی عورتیں پردہ نہیں, میرے گھر کی عورتیں پردہ نہیں کرتی, کہا اتنے بڑے علامہ کی بیوی نہیں کرتی پردہ, تو اپنی غلطی چھپانے دوسروں پہ الزام لگا دیا, اتنے بڑے علامہ کی نہیں کرتی, وہ علامہ ہو سکتا اور دنوں رات رو رہے ہوں گے ان کے سامنے, کرو بول, مجبور ہو گئے ہوں گے, لیکن تم کو حق نہیں تھا اپنی غلطی چھپانے, ان کی غلطی بیان کریں, یہ تو غیبت میں آیا نا. ٹھیک, تو کیا کر رہے ہیں, اپنی غلطی چھپانے دوسروں کی غلطی بتانے کے لیے غیبت کرتے ہیں. ساتویں چیز غیبت کرنے کی جو وجہ ہمارے پاس لوگ کرتے ہیں, اللہ کے لیے غصے کا اظہار کرنے لوگ غیبت کرتے ہیں. سمجھا, اب یہ کیا ہے, یہ دینی جذبے کے ساتھ غیبت. ایک عورت ہے پردہ نہیں کرتی, اس کا اس کے رب کا ہے, اس کا اس کے گھر والوں کا تعلق ہے, اس کے گھر والوں کا بول سکتے پردہ کراؤ, لیکن پبلک میں دیکھے گا میاں کتنی بے حیائی کے ساتھ وہ گھوم رہی ہے, بے پردہ گھوم رہی ہے, آپ اس کو نشانہ بنا کے ایک عورت کو آپ یہ بول سکتے ہیں, آج امت مسلمہ کی عورتیں بے پردہ ہو گئی, لیکن ایک عورت کو ٹارگیٹ کرنا غیبت ہے. حالانکہ غلط, آپ یہ بات کس کو کہہ سکتے ہیں, اس کے ذمہ دار کو, شہر کے امام یا قاضی کو, کیا پردے پہ بات کیجئے تاکہ عورتیں پردہ کریں, لیکن ایک عورت کو ٹارگیٹ کر کے بولنا غلط ہے, چاہے وہ گناہ گار ہو. اب آپ کا جذبہ اللہ کے لیے کہ وہ دین پہ عمل نہیں کرے, لیکن آپ جو بات کر رہے ہیں وہ غیبت ہے, آپ کو حق نہیں جب تک کہ آپ اس کے ذمہ دار نہ ہو, یا پھر
اس عورت کی وجہ سے بہت بڑا فتنہ مچ رہا ہے. تو فتنے سے بچانے تو کہہ سکتے ہیں, عام طور سے نہیں کہہ سکتے, سمجھا بات. تو اللہ کے لیے غصہ آتا ہے لیکن اس میں غیبت کر بیٹھتے ہیں. آٹھویں چیز جو غیبت کرنے کی وجوہات میں سے ایک وجہ میں نے دیکھی وہ یہ, فرصت, بیکاری اور ٹائم پاس. چلو پٹھو شام میں سب آ جاؤ عشاء کے بعد 9 بجے جھاڑ کے نیچے کمان کے نیچے چبوترے پہ, اس کے بعد کیا ہونا ہے, تیرا پٹارا کھول کیا کیا لایا. تو انہیں بولتا غیبت کا ایک سے ایک شہکار لے کر آیا ہوں آج میں. اس کو بولتا تیرے محلے میں تو بہت چیزیں ہوئی آج, تو کیا لایا. تو بولتا میرے پاس تو ایک سے ایک, اس کا کھلنے دو. ایسا ہوتے ہیں نا بیچنے ساڑی والے ہیں, دو چار آ کے آپ کے گھر پہ یا کپڑے, تو بولتے پہلے اس کا دیکھ لو آپ, پھر میرا بتاتا میرے پاس کیا ہے. اب آخر کا نکالوں گا نا تو لینا ہی سے تم کو, تو ایسا بتاؤں گا. تو ویسا چلتا غیبت ہوگا, انہیں اپنا ٹوکرا, انہیں اپنا ٹوکرا, انہیں اپنا, اور سب لا کے آرام سے بیڑی, حقہ, سگریٹ, پان, تمباکو ایک دم سب چالو, اور ساتھ میں مطلب یہ عذاب کے ساتھ ساتھ تھوڑے سے تو اپنا کام بنتا ہی نہیں نا, جہنم بھی چاہیے ہوں, غیبت بھی کریں گے اور غیبت بھی چاہیے, ٹائم پاس. اب خالی ہے تو کیا کریں گے, اس کے اس کا ڈسکشن نہیں ہے. ڈسکشن خیر کے ساتھ کرو, اچھی بات ہے, ان کے بچوں کی اتنی اچھی تربیت دے رہے ہیں وہ, ہم لوگوں کو سوچنے کی ضرورت, یہ خیر ہے, یہ تو اچھا اچھی فکر ہے. لیکن آپ کا مقصد صرف اس کی عزت اتارنا, ذلیل کرنا ہے. تو فرصت, ٹائم پاس. نویں وجہ غیبت کرنے کی جو میں نے دیکھی وہ یہ, لوگوں کا تقرب حاصل کرنے. یہ مجلس میں جاؤ ان کی غیبت کرو تو ان کے نزدیک, وہ مجلس میں جاؤ ان کی غیبت کرو تو ان کے نزدیک, نزدیکی حاصل, تقرب کہ میں غیبت کروں گا اس کی. تو انہوں, ارے وہ آپ کے بھائی تھے نا, بہت ہی کنجوس آدمی ہو. تو یہ آدمی بولتا ہے یہ میرا پارٹ دکھ رہا ہے, میرا پٹھا دکھ رہا ہے, آ جا پٹھے گا. تقرب, اس کی نزدیکی حاصل کرنے, آپ اس کے بھائی کی غیبت, حالانکہ وہ غیبت کا کوئی تعلق نہیں تھا ان سے, لیکن یہ بتانا کہ میں آپ کا خیر خواہ اور ان کی برائیاں کرتا ہوں, لوگ اس وجہ سے نزدیکی حاصل کر لیتے. اور دسویں وجہ, دنیاوی فائدہ اٹھانے غیبت کرتے ہیں, ورلڈلی بینیفٹس اٹھانے کے لیے لوگ غیبت کرتے ہیں. اب غیبت کرنے سے کیا کیا ہلاکتیں آتی ہیں, بس سرسری سرسری 15 ہلاکتیں جو یہ حدیث ہم نے دیکھی, اس کا نچوڑ رکھ رہا ہوں, نئی باتیں کچھ بھی نہیں رکھوں گا, جو دیکھی اس کا نچوڑ, جو اتنے پوائنٹ سنے نا تو اب اس کو کلیکٹ کر رہا ہوں. غیبت کی ہلاکتیں, غیبت کی تباہ کاریاں, غیبت کے نقصان کیا کیا. پہلا, ٹھیک ہے, جو سماج پر, کرنے والے پر اور سننے والے پر, تینوں پہ ہوتے ہیں, سماج پر, کرنے والے پر اور سننے والے پر, جس کے بارے میں کی جا رہی ہے اس کو تو نیکیش مل رہی ہے آپ کی, وہ تو چھوڑ دو, وہ تو فائدے میں ہے, وہ کوئی پرابلم نہیں ہے. حسن بصری رحمہ اللہ سے ایک بار کہا گیا کہ فلاں آدمی آپ کی غیبت کرتا ہے, تو اس کو تحفے بھیج دیا. وہ آدمی نے کہا تم نے مجھے تحفے کیوں بھیجا, میں تو تمہاری غیبت کرتا ہوں. تو کہا اس سے نیک انسان دنیا میں کون ہو سکتا ہے جو اپنی نیکیاں مجھے فری دیتا ہے, اس لیے میں, تو غیبت کرتا ہے میں تحفے بھیجتا ہوں تجھے, سمجھا. تو کرنے والے کو تو فائدہ, جس کی جا رہی ہے اس کو تو بینیفٹ, لیکن جو کر رہا ہے, جو سن رہا ہے, ٹھیک ہے, اور سماج پہ اس کا کیا اثر ہوتا ہے وہ رکھ رہا ہوں. جو 15 پوائنٹ ہم نے ڈسکس کی, پہلا, دلوں کا بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے غیبت کرنے سے, دلوں کا بگاڑ پھیل جاتا ہے. دوسرا نقصان, باہمی دوریاں پیدا ہو جاتی ہیں لوگوں کے اندر, دوری میاں بیوی میں, دوری بچوں ماں باپ میں, دوری ماں بچوں میں, دوری ساس سسر اور بہو میں, دوری سب دوریاں پیدا ہو جاتی ہیں, ٹھیک. نفرتیں پنپ جاتی ہیں ماحول میں, تیسرا نقصان, نفرتیں عام ہو جاتی جب غیبت ہوتی. چوتھا نقصان, شر اور برائی عام ہو جاتی, فتنہ, شر, برائی عام ہو جاتی. پانچواں نقصان, فتنے جنم لیتے ہیں, نئے نئے فتنے سے جنم لیتے ہیں. چھٹا نقصان, مہلک نتائج, اس کا رزلٹ بہت ڈینجرس ہوتا ہے, رشتے ٹوٹنے کی شکل میں, مالی نقصان کی شکل میں, خون خرابے کی شکل میں. ساتواں نقصان, ندامت کا سامان ہے کرنے والے کے لیے, کر رہا ہے نا اس کے لیے ندامت کا سامان ہے. آٹھواں نقصان, اختلاف کی خلیجیں بڑھ جاتی ہے دو لوگوں میں اگر غیبت کی جاتی ہے, دو بھائیوں کی غیبت کی جا رہی, دونوں میں اختلاف بڑھتا جا رہا, خلیج, ڈفرنس, ایک گیپ, ایک گلف بن جاتا دونوں کے بیچ میں, جیسے پانی آتا ہے زمین کے بیچ میں, تو گلف بولتے, خلیجیں بڑھ جاتی ہیں, ٹھیک. اسی طرح نواں نقصان, عداوت اور دشمنی رشتہ داروں سے, دوستوں سے ہو جاتی, عداوت اور دشمنی ہو جاتی. دو اچھے دوست تھے, غیبتیں کی کسی نے اور دونوں دشمن ہو گئے, یا بہتان لگا دیا, چغلی کر دی, دشمن ہو گئے. دسواں, حسد بڑھ جاتی ہے سماج میں. گیارہواں نقصان, نیکیوں میں کمی ہو جاتی ہے کرنے والے کے لیے. بارہواں نقصان, گناہوں میں اضافہ ہو جاتا ہے کرنے اور سننے والے کے لیے. تیرہواں نقصان, ذلت اور رسوائی کی زندگی جیتا ہے دنیا میں, چونکہ اس کے اللہ راز فاش کرتے رہتا ہے, ذلت اور رسوائی کی زندگی جیتا ہے دنیا میں. چودہواں نقصان, خبر کا عذاب برداشت کرتا ہے مرنے کے بعد. اور پندرہ نقصان, آخرت میں جہنم میں جائیں گا. یہ 15 نقصان ہوتے ہیں کرنے والے کو, سننے والے کو, اور سماج کو. جسے کی جا رہی ہو تو فائدے میں رہا, 3 سیویئر نقصان میں. اب آئیے, کیا اتنی چھوٹی چیز بھی غیبت ہو سکتی ہے, جو سوال ہوتا ہے نا اس کا جواب دے رہا ہوں. اور اسی حدیث میں معافی مانگنے کا طریقہ بھی, دونوں باتیں ایک ساتھ آ رہی ہیں, اس لیے دونوں باتیں رکھیں. آئیے واقعہ کیا ہے سن لیجیے, حدیث لمبی ہے. ضیاء مقدسی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو جو ہے احادیث
مختارہ کے اندر جمع کیا ہے اس کتاب کے اندر. حدیث جو ہے یہ صحیح روایت ہے. حدیث کے الفاظ سنیے. انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں عربوں میں ایک دستور تھا کہ جب وہ سفر پہ جاتے تو ایک کام کرنے والا ساتھ لے لیتے. سفر پہ جا رہے تو دو تین لوگ تھے ایک کام کرنے والا ساتھ. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ, عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ, یہ دونوں سفر پہ نکلے اور ایک کام والا ساتھ لیا. ایک مرتبہ جب یہ صبح اٹھے تو کام والا سو رہا تھا. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ابوبکر صدیق نے کہا, مطلب اسے حدیث میں الفاظ دیکھے, جب وہ بیدار ہوا تو دیکھا کہ ان دونوں کا کھانا تیار نہیں ہے, کھانا نہیں بنایا اس نے, اور وہ آدمی سو رہا ہے. تو ان میں سے ایک نے دوسرے سے کہا, یہ تو گھر کیسا سو رہا. سفر میں آدمی گھر کیسا نہیں سوتا, چوکنا, ہوشیار, کم جگہ میں, رات میں دشمن حملہ, سفر میں نا ریگستان میں پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں تو رات میں چوکنا سونا پڑتا ہے. بولتے ہیں نا چوکنا, ایک آنکھ کھلی رکھ کے سو رہا ہوں, مطلب سو رہا ہوں لیکن بہت چوکنا. ٹھیک, چور آ رہے کسی علاقے میں دیکھا چوکنا سوتے, وہاں کی بستی کے لوگ چوکنا. تو یہ تو گھر کے ایسا سو رہا ہے, دونوں میں سے کسی نے ایک نہیں سکا. اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس سفر میں تھے, دوسری جگہ تھے. ابوبکر صدیق اور عمر بن خطاب نے اس غلام کو بھیجا اور کہا اللہ کے رسول کو دعوت دو کہ آ کے ہمارے ساتھ سالن کھائے, کھانا کھائے. جب یہ غلام وہاں پہنچا جو کام کے لیے رکھا تھا, جو سو رہا تھا گھر کے جیسا, جو ڈسکس کیا دونوں میں سے کسی ایک نے ایک دوسرے سے, اس نے جا کے اللہ کے رسول آپ کو بلایا جا رہا ہے, تو کہا ان دونوں سے کہا ان دونوں نے تو سالن کھا لیا. دونوں پریشان ہیں, ہم نے کب سالن کھایا, ابھی تو سالن بنا, اس نے ابھی بنایا اٹھ کے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی دعوت دی گئی, آپ کب کھائے. یہ دوڑے دوڑا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے کب سالن کھایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعے وہی پہلے سے ہی بتایا جا چکا تھا کیا کیا ہوا واقعہ. تو کہا ہم نے کون سا سالن کھایا, ابھی تو سالن بنا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اس کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آدمی کو بھیج کر آپ کو سالن کھانے کی دعوت دی تھی, لیکن آپ نے کہا کہ وہ دونوں سالن کھا چکے, مطلب ہم دونوں سالن کھا چکے ہیں, تو کس چیز کا سالن ہم نے کھایا, ہم نے تو کھایا نہیں, آپ کا انتظار کر رہے ہیں ابھی, کس چیز کا سالن ہم نے کھایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اپنے بھائی کے گوشت کا سالن تم نے کھایا ہے, اور اس کا گوشت تمہارے دانتوں میں ابھی بھی اٹکا ہوا, میں دیکھ رہا ہوں ابھی بھی ہے اٹکا ہوا, وہ گوشت مجھے دکھ رہا ہے جو تم نے سالن کھایا, اس میں بھائی کا گوشت کھایا تمہارے. ٹھیک ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اپنے بھائی کے گوشت کا سالن تم نے کھایا ہے, اور اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, بے شک میں اس کا گوشت تمہارے دانتوں کے اندر دیکھ رہا ہوں. یہ سن کر انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ سے ہماری مغفرت کی دعا کی. سمجھ گئے غلطی ہوئی, گوشت کھایا مطلب کیا کیا, غیبت کی. کیا غیبت تھی, یہ گھر کے جیسا سوتے پڑا ہوا ہے. کیا غیبت کی تھی, گھر کے ایسا سوتے پڑا ہوا. کوئی ایک آدمی اس کی اصلاح کر سکتا تھا, دیکھو ہم سفر میں ہیں, سفر میں گھر کے ایسا نہیں سونا, چوکنا رہنا, تم کام کرنے کے لیے لائے گئے ہو, یہ بول سکتے تھے. لیکن آپس میں ڈسکس کیا سب کے سامنے, کیا بولا, گھر کے سوتا پڑا ہوا. کیا آدمی گھر کے سوتا پڑا ہوا, ہاں تم نے گوشت کھایا. دونوں سمجھ گئے, فوراً کا اللہ کے رسول اللہ سے ہماری بخشش کی دعا کیجیے, مغفرت. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما کر کہا وہی آدمی مغفرت طلب کر سکتا ہے, میں نے جس کی گئی اس سے کراؤ, میں نہیں کر سکتا. مطلب غیبت جس کی جائے آپ کو اسی سے معافی مانگنا پڑے گی, نہ رسول آپ کی معافی اللہ کے سامنے رکھ سکتا ہے, نہ اللہ آپ کو معاف کریں گے, جب تک کہ جس کی جائے اس سے معافی مانگ. کیا کہا, اس سے ہی مانگ جس کی تو نے کیا ہے, وہی تمہاری غیبت کا اللہ سے مغفرت طلب کر سکتا ہے جس کی تم نے کیا ہو. الفاظ کیا ہے, وہی آدمی مغفرت طلب کر سکتا ہے, مجھ سے مت مانگو, میں رسول ہونے کے باوجود بھی بندوں کے معاملے میں سفارش نہیں کر پاؤں گا, تم کو اس سے مانگنا ہے, وہی تمہاری مغفرت طلب کر سکتا ہے. اور انہوں نے جا کر مغفرت کی, اس سے کہا کہ ہمیں معاف کر دو, اور اس میں انہوں نے وہی بات کہی تھی جو اس میں ہے برائی. کیا برائی تھی, سوتے پڑا تھا گھر کے جیسے, ہو گیا, یہی غیبت تھی. بہت احتیاط کرنے کی ضرورت یاد ہے, ٹھیک ہے. تو اب جس کی غیبت کی ہو اسی سے معافی مانگنا ہوگی, اس بات کو یاد رکھ لیں ہم. یاد رکھیں, اب آخری پوائنٹ اور بات ختم کر رہا ہوں, کب کب غیبت کر سکتے ہیں, چونکہ غیبت ایک اہم عنوان تھا, میں نے ساری باتیں ایک ساتھ لادی اس درس کے, کب کر سکتے ہیں, ہے نا. اب بہت سارے لوگ بولیں گے ارے پورا ہی گلا رکھ دیے تھے, تھوڑی آنے کو جگہ ہے, پانی بولے ابھی ہے, کچھ بار آپ غیبت کر سکتے ہیں, بلکہ کچھ مقامات پر آپ کو غیبت کرنا واجب ہے, ضروری ہے.
اب افسوس کی بات کیا ہے معلوم آپ کو بتاؤں, جہاں کرنا ہے وہاں منہ بند رکھتے ہیں, جہاں منہ بند رہا ہے وہاں گلا پھاڑ پھاڑ کے کرتے, کہاں کہاں کر سکتے ہیں. غیبت بہرحال غیبت ہے, جھوٹ بہرحال جھوٹ ہے, لیکن شریعت نے مستثنا حالتیں دی, ایکسیپشنل کیس, یہاں کر لے سکتے, یہاں بول سکتے, یا جنگ میں جھوٹ بول سکتے, ایکسیپشنل ہے. ہمارے پاس جو الٹا تھا جنگ اور محبت میں جھوٹ بولنا, نہیں جنگ اور محبت نہیں, صرف جنگ ہے, محبت مت لاؤ, جنگ میں ہے بول سکتے آپ, کسی کی جان بچانے بول سکتے, وہ ایک الگ کیس ہے. آپ تو غیبت کب کر سکتے ہیں, کیا اس کے ایکسیپشنل کنڈیشنز ہیں؟ کہ تو جب غیبت کا میں نے بولا تو ہو سکتا ہے لوگ اتنا منہ بند کر لے کہ جہاں ضرورت ہے وہاں بھی نہ کرے, نہیں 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 ایسا نہیں ہے. کیا کیا سن لیجیے, پہلا میں چھ کنڈیشن رکھوں گا, چھ جگہ غیبت کر سکتے ہیں آپ, کچھ جگہ تو واجب ضروری کرنا ہی چاہیے. کہاں کہاں, پہلا مظلوم اپنے ظلم کی فریاد حاکم خلیفہ قاضی اتھارٹی تک کر سکتا ہے جا کر, مظلوم اپنے ظلم کی فریاد ظالم کے خلاف حاکم یا پھر قاضی یا پھر خلیفہ یا اتھارٹی کے پاس کر سکتا ہے کہ ہم پر فلاں آدمی نے ظلم کیا. یہ غیبت میں نہیں آتا, کہ تو وہ برائی ہے نا اس کی, اس کے سامنے بولے تو ظالم کو برا لگے گا نا, لیکن یہ غلط نہیں ہے, یہ غیبت جائز ہے. کیوں؟ تو وہ ظلم کر رہا ہے. سمجھے آپ بات کو, ایک مظلوم اپنے ظلم کے بارے میں اتھارٹی کو ذمہ دار کو جا کر کمپلین کر سکتا ہے ظالم کی, بول بول کر کے اس نے کیا کیا اس کے ساتھ, پبلک میں نہیں, اتھارٹی کے سامنے, تاکہ وہ ظلم سے رک جائے. یہ درست ہے, یہ کیا جا سکتا ہے, یہاں انشاءاللہ سب گناہ نہیں ملیں. دوسرا کب کر سکتا ہے انسان, دوسرا ہے خلاف شرعی کوئی کام کو روکنے کے لیے اس برائی کے کرنے والے کو, ٹھیک ہے, والے کو راہ راست پر لانے کے لیے کسی ایسے شخص یا ذمہ دار سے مل کر اس کی برائی کی جا سکتی غیبت, کہ وہ اس کی اصلاح کر دے. ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا تو کسی امام کو مسجد کے, کہ دیکھو امام صاحب بہت سارے لوگ نماز نہیں پڑھ رہے, آپ ذرا بولو نا مسجد میں امام, یا اس کے والد کو, دیکھو آپ کا بچہ جو ہے فلاں نماز کو نہیں آتا, آپ بولو نا, حالانکہ اس کے سامنے بولے تو برا لگے گا نا, نماز نہیں پڑھتا, یہ غیبت جائز. لیکن سب کے سامنے نہیں, آپ یہ نہیں بول سکتے وہ دیکھ رہے نا جو جا رہا نماز نہیں پڑھتا, نہیں, اس کے والد کو بولو, ذمہ دار کو بولو تاکہ وہ اس کو نصیحت کرے, یا اس کا کوئی دوست ہے خاص, دیکھو آپ اس کے دوست ہیں, میں چاہ رہا تھا آپ اس کی اصلاح کرو, اس کو نماز کا بولو نا آپ لوگ, ذرا اس کا مطلب آپ اس کی برائی کر رہے ہیں, نماز نہیں پڑھتا بولو, مطلب نہیں پڑھتا, یہ درست ہے. سمجھا, یہ کر سکتے آپ, اس میں بھی انشاءاللہ گناہ نہیں ہوگا. تیسرا مقام جو آپ کر سکتے, کسی سے فتویٰ طلب کرنے کے لیے کسی کے بارے میں بولنا, یہ بھی جائز. فتویٰ طلب کرنا مطلب کسی مفتی کے پاس گئے, اب آپ کو فتویٰ چاہیے, تو آپ بول رہے ہیں کہ میرے پہ ایسا ظلم ہوا, میرے بھائیوں نے میری وراثت کھا گئی, بہن جا کے بول رہی, یہ جائز ہے. حالانکہ بھائیوں کو پتہ چلے گا تو برا لگے گا نا, بہن مفتی کے پاس کمپلین کر رہی, فتویٰ لے رہی, لیکن بول سکتی ہو چونکہ اس کا حق مارا گیا, اب اس کو فتویٰ چاہیے. اور فتوے میں یہ نہیں بول سکتی کہ علی بات آسے نے آبا سا کا کچھ کھا لیا, نہیں, ہاں بول رہی میرے بھائیوں نے میرا جائیداد کھا گئی, اب آپ بولیے کیا اس پہ, وہ بولیں گے بھائیوں کا جائیداد کھانا غلط ہے, حرام ہے, یہ علم الفرائض ہے, فریضہ ہے, دینا چاہیے, ہے نا, تو یہاں بول سکتی ہوں. چوتھا مقام جو آپ بول سکتے ہیں, مسلمانوں کو شر سے خبردار کرنے کے لیے بھی آپ غیبت کر سکتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر محدثین نے جھوٹے راویوں کی خبر ہم کو دی, غیبت ہی ہے نا ان کی, لیکن جائز ہے, واجب ہے, کرنا چاہیے, چونکہ اگر جھوٹا راوی حدیث دے دے گا تو بات ہو سکتا ہے جھوٹ بولا ہو. سمجھا, مسلمانوں کو بڑے خیر کی طرف لے جانے, شر سے بچانے, راویوں پہ کہا کہ نا یہ راوی جھوٹا ہے, یہ راوی مدلس ہے, یہ راوی متروک ہے, یہ راوی مجہول ہے, یہ راوی فلاں, سمجھا, یہ راوی کذاب ہے, اس پہ جھوٹ ثابت ہے. تو خیر کے لیے اور شر سے بچانے کے لیے کیا نا محدثین, نہیں ہے جائز. اسی طرح کوئی رشتہ لے کر آئے, کہ بھائی میری بچی کو ایک رشتہ آیا ہے ایک لڑکے کا, کیا کروں, تو آپ کو کیا کرنا پڑے گا, اگر اس میں واقعی میں کوئی برائی ہے تو بیان کرو, ورنہ کہو نہیں بہت اچھا. ہم کیا کرتے ہیں, لڑکا شرابی ہے, ہم نے کیا کرنے کا, ان کا ان کا, اب طلاق ہو گئی, طلاق کے بعد آ گئی بیٹی کی طرح, طلاق ہو گئی, ہم کو پہلے سے معلوم تھا لڑکا شرابی تھا, جب کیوں نہیں بولے, ہم بولے تمہارا تمہارا, ہم کہ منہ کھولنا ہوگا, کو بیچ میں پڑھنا ہوگا, کو برائی لینا, ہم نے چھوڑ دی, ویری گڈ. لڑکا اگر شریف ہے تو کریت کریت کے اس کے قصے لائیں گے, بچپن میں ایک بار یہ کیا تھا, فلاں کیا تھا, غیبت ہے, شریف ہے تو, برا ہے تو اور طلاق کے بعد بولے, نہیں یہاں بولنا پڑے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئی اور انہوں نے آ کر اپنے بارے میں سوال کیا, فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ آئی اور کہا اللہ کے رسول مجھے تین رشتے آئے ان کے شوہر کے انتقال کے بعد, کیا کروں, تین رشتے آئے مجھے, فلاں فلاں فلاں, تین نام لیے, اللہ کے رسول نے تینوں کے بارے میں ایک ایک بات بتائی جو آپ کو پتا تھی, کہا ایک کے ہاتھ میں ڈنڈا رہتا ہمیشہ, دیکھو تم کیا کرنا, ایک انتہائی کنجوس ہے, اب تم سوچو,
حالانکہ ان کے سامنے بولا جائے تو یہ ان کی برائی کہلائیں گی, لیکن چونکہ ابھی معاملہ سیریس میٹر ہے, اس کی زندگی کا سوال ہے, اگر بعد میں نہیں جمی تو طلاق جیسی بری چیز ہو سکتی ہے, لہذا آگاہ کرنا کمپلسری ہے, بتا دیا. لیکن اس میں ایک بات یاد رکھی, جس کو بتایا جا رہا ہو وہ اس بات کو آگے نہیں بڑھا سکتا کہ مجھے ایسا بتایا گیا ہے, اس کے لیے جائز نہیں ہوں گا. کیسا, ایک واقعہ سناتا ہوں, میرے ہی ساتھ ہوا تھا. کوئی ایک صاحب آئے, اس سے کہا میرے بہن کو یہ رشتہ آیا ہے, اور میں نے عاجزانہ طور سے کہا مت کرو, بہت عاجزی کے ساتھ کہا مت کرو, لڑکا اچھا نہیں, میں جانتا تھا اس کو. لڑکا اب انہوں نے کیا کیا مانو, پورے شہر میں باجا بجا دیا, فیض نے ہولے سے شادی مت کر, اس کی شادی نہیں ہو رہی بیچارے کی, کسی نہ کسی سے تو ہو سکتی تھی نا, لیکن ان کے لائق نہیں تھی. لیکن اتنا مجھے پتا تھا ان کے لائق نہیں تھی, ان کی بہن کے, کوئی اور سے کر سکتا تھا. اب وہ آ گیا نا میرے پاس, تمہارے ساتھ اتنے دن رہا, اٹھا بیٹھا, تم نے میری شادی میں لا لیے کیا واٹولا اڑتھڑا اور فلاں, اب میں کیا بولوں. ٹھیک ہے, دو دن بعد وہ صاحب بھی آ گئے, فیض بھائی اس کو تم نے کچھ منہ پہ نہیں بولے تم نے جب اس نے آگے بولا تو, میں کیا بولوں, اب بولو بولے وہ کیسا ہے, فلاں آپ کی مرضی. اور انہوں نے اپنی بہن کا نکاح ان سے کر دیا, کر دیا. چند دنوں بعد بہت بڑا واقعہ ہوا اور کیسز بنے اور خون خراب ہوا. چند دنوں بعد پھر میرے پاس روتے روتے آئے, تو کہا کہ اتنا پرابلم, پیپر سب پیپر میں آ گئے تو بہت بڑا میٹر ہو گیا تھا. پھر آئے, معافی مانگی غلطی, میں نے کہا میں نے آپ کو بول دیا تھا, لیکن آپ کسی کے سامنے بولیں گے دونوں مرغے لڑو, جو مرغا جیتا ہو مرغا طاقتور صحیح ہے, یہ رول نہیں ہے, یہ رول نہیں ہے. ہو سکتا باتوں میں مجھ سے زیادہ تیز ہو اور وہ جیت جائے, میں نے جو بتایا تھا خبر اپنی دے دی. تو سامنے والے کو جب کوئی ایسی خبر دے وہ اس خبر کو آگے نہ بڑھا. یہ صحابیہ نے جا کے نہیں بولا ان کو, ہاں تمہارے بارے میں اللہ کا ڈنڈا رہتا تمہارے ہاتھ میں, ہاں تمہارے بارے میں بولے تم بہت کنجوس ہے, نہیں, میٹر آ گیا, کرنا ہے آگے بڑھو, نہیں تو میٹر کو فنش, شخصی اعتبار سے یہ ختم ہو گیا. یہاں اچھا دوسرے کسی کو رشتہ ہے تو ان کا کام نہیں ان کو بولنا, یہ وہاں بھیجیں گے, جاؤ تم اللہ کے رسول سے پوچھ لو بھائی اس کے بارے میں ایسا تھا, سمجھے آپ, وطن غیبت ہو جائیں گی پھر. وہ تو یہاں ضروری ہے, تو یہاں تو منہ بند رہتا ہمارا. ایک آدمی آیا, مجھے بزنس کرنا ہے وہ آدمی کے ساتھ, اب اس کی عادت یہ ہے کہ ہزاروں کا لوٹا ہوا پیسہ, آپ فوراً بولیں گے بالکل مت جاؤ وہ فراڈ ہے, اب یہاں منہ بند کر لیتے ہیں. دو چار مہینے بعد ملا, اور کیا چل رہا تمہارا بزنس, معلوم ہے ڈوب گیا ہوں گا, ارے وہ تو بھاگ گیا, ہم کو پہلے معلوم تھا. تو بولے کیوں نہیں, جہاں غیبت کر سکتے تھے وہاں تو نہیں کی تم نے, منہ بند رکھا کیوں, وہ تم کو تکلیف پہنچائیں گا بول کر, اللہ سے نہیں ڈر کے بندوں سے ڈر رہے, اللہ کیا تکلیف دیں گا غیبت کرنے, وہاں ڈر نہیں ہوتا, بنداس غیبت چالو ہے, بندوں سے تکلیف. شرابی کو شرابی بولیں گے تو ہو سکتا پتا چل جاتا میرا حال برا کر دیں گا, پھر وہاں بندوں سے ڈر کے نہیں کرنا. بولو, اور یہ بول کے بولو کہ یہ بات آگے نہیں بڑھنا چاہیے آپ کے حد تک, ٹھیک, تو ایسا کر سکتے. پانچویں جگہ, کوئی شخص کھلم کھلا فسق فساد فجور اور جس کو کہیں گے بدعت اور کفر کر رہا ہے, تو اس کے خلاف کھلم کھلا علماء کھڑے رہ کر بول سکتے ہیں, ہر آدمی نے بول سکتے, یہ فتنہ ہے, یہ بدعتی ہے, یہ فسادی ہے, یہ مشرک ہے, یہ فلاں ہے, اور یہ فتنہ مچا رہا ہے, حکمت کے ساتھ یہ بھی جائز, یہ غیبت میں نہیں آتا ہے. اور یہ ہر آدمی ہر عالم نہیں, علماء کبار جو بڑے علماء ہوتے ہیں وہ مل کر وہ کریں گے, اور امت اجماع کر کے فیصلہ دیں گے, پھر اس کے بعد اس کے خلاف کہا جائے گا. چھٹی چیز جو ہو سکتی ہے جہاں ہم کر سکتے ہیں درست ہے, وہ یہ ہے کہ اگر کسی شخص کا نام یا لقب یا وصف ایسا ظاہری ہو, ظاہری ہو لیکن اس کو بولنے سے برا نہیں لگتا, جیسا کالو, بھورا, ہڈا, موٹا, عربی میں بھی یہ ہوتے تھے اسود, اب یہ مطلب ناموں کے حساب سے ابو اسود کالے کا باپ, یہ ہوتے تھے کاملی, ہے نا, جیسے بنو کلب قبیلے کے نام ہے نا, کتے بنو مطلب اولاد اور کلب کتے کو بولتے ہیں, لیکن وہ بہت وفادار قبیلہ تھا اس لیے وہ نام دیا تھا. تو اب یہاں آپ بنو کلب کو بنو کلب بول سکتے ہیں, ان کو برا نہیں لگتا, اسے وہ ان کا نام ہے, ان کا لقب ہے, ان کی پہچان ہے, ابو اسود کالے کا باپ, اور اس کے لیے وہ پہچان ہے, سمجھ, یا بچے کا نام کالا رکھ دیا اس نے, تو یہاں یہ غیبت میں نہیں ہوتا شامل. یا پھر ایسا شخص جس کے سامنے کوئی چیز بولی جائے اور اسے برا نہیں لگتا ہو, وہ بھی غیبت نہیں. جیسے ایک آدمی صحت مند ہے, لوگ بولتے ہیں موٹے, اور وہ خوش ہوتا ہے, کبھی اس کا نام بھی لیا تو بولتا میرا نام مطلب اچھا نہیں لگتا, میں موٹا بولا اور اچھا لگتا, تو یہ اس کی پسند ہے, سمجھا. تو یہاں بھی آپ جب بولیں گے یہ غیبت میں شمار نہیں ہوں گا, لیکن یہ اس کو برا نہ لگے. آپ یہ نہ سوچ لے میرا بھائی میری کوئی بات کا برا نہیں مانتا, کیوں رے موٹے, اب وہ اندر ہی جل رہا کہ بیٹا موقع ملنے دے, جب پکڑوں گا نہ پٹکوں گا نہیں تب تک معلوم ہوگا موٹا بولنے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے. لیکن آپ کیا بول رہے ہیں, نہیں بہت دوستی ایسی ہماری کہ گلا کاٹ دیتے تو کچھ نہیں بولتے ایک دوسرے کے, یہ سب اس کی شخصیت پر ہے, اگر وہ برا نہیں مانتا ہے تو, ورنہ پھر
غیبت ہو جائیں گا. تو یہ پانچ چھ جگہ تھی جہاں آپ کر سکتے ہیں, مستثنا حالات اور کنڈیشن جن کو بولتے ہیں آپ بہرحال کر سکتے ہیں, ورنہ یہ نہیں کرنا چاہیے. اب غیبت ہو گئی ہے, معافی کیسے مانگیں؟ آخری پوائنٹ, پہلا, کسی کی غیبت کی ہو زندہ ہو تو جا کر معافی مانگ لے. اگر کوئی زندہ ہو, غیبت کی ہو, عوام میں کی ہو, عوام میں معافی مانگ لے. اگر کوئی زندہ ہو, بہتان لگایا جو غیبت کی قسم, بہتان لگایا ہو, اکیلے میں لگایا ہو کچھ لوگوں کے سامنے, تو ان میں بول دے. پبلک میں بولا ہو, پبلک میں بولے میں معافی چاہتا ہوں, یہ میں نے کہا تھا کہ وہ آدمی جھوٹے, جب کہ وہ جھوٹے نہیں, یہ میری غلطی تھی, میں نے بہتان لگایا تھا, میں اللہ سے معافی مانگ چکا ہوں, آپ لوگوں سے بھی چاہ رہا ہوں کہ اب آپ ان کو جھوٹا نہ کہیں. سمجھا؟ غیبت کی ہو شخص سے مانگ لے, پبلکلی کی ہو پبلکلی اس کی معافی آپ کو مانگنی پڑیں گی, چاہے بہتان تھی, چاہے غیبت تھی, چاہے چغلی تھی, مانگنا پڑیں گی. مر گیا ہو, سفر میں کیا تھا ملتا نہیں ہو, سفر میں بیٹھے, ارے کیا گندے غلیظ لوگ ہیں, پسینے میں لت پت رہتے, دیکھو الٹے ہاتھ سے کھا رہے, کیوں کر رہے ہیں آپ کو نہیں پتا وہ کون لگے, سیدھا ہاتھ خراب ہوں گا جسے الٹے ہاتھ سے کھا رہا, پانی نہیں ہے بول کے یہ کر رہا, پانی سے علاج مطلب علاج میں پرابلم آتا بول کے اس کو پانی سے ڈاکٹر ہاتھ مت دھو بولا, ہم کو نہیں معلوم چلا گیا, لیکن اب کہاں سے پکڑ کے لائیں گے اسے؟ اب جو مر گیا, اب جو ملتا نہیں ہے, اس کے لیے کثرت سے استغفار کرے, مغفرت کی دعا کرے اس کی, اللہ اس کو معاف کر دے, اس پہ رحم کر دے, اس کو وہ کر دے. اللہ سے پہلے معافی مانگے اپنی غیبت کی, اس کے لیے کثرت سے مغفرت کی دعا کرے. ٹھیک, یہ اس کا طریقہ ہے. مر گیا تو, جو نہیں مل رہا تو, جو سامنے ہے تو, پبلک میں کی تو, یہ طریقہ. اور توبہ کی چار کنڈیشن ہیں بندوں کے معاملات میں, اللہ کے معاملات میں تین کنڈیشن, بندوں کے معاملات میں تین کنڈیشن. علامہ نووی رحمہ اللہ فرماتے کیا کیا ہے؟ پہلا, دل میں نادم ہونا, دوسرا, اللہ سے توبہ کرنا, تیسرا, دوبارہ اس عمل کو نہ کرنا, اور بندوں کے معاملے میں بندوں سے معافی مانگنا. تو غیبت بندوں کا معاملہ ہے, بندوں سے معافی. دل میں نادم ہونا, اللہ غیبت ہوئی غلط ہو, اللہ میں توبہ کرتا ہوں, تو سے ہو ان شاء اللہ اب دہراؤں گا نہیں, مل کے بھائی صاحب میں نے ایسا کیا تھا, معافی چاہتا ہوں, اے لوگوں میں نے آپ سب کے سامنے اس دن بولا تھا میں معافی چاہتا ہوں, انتقال کر گیا, اے اللہ اس کی بخش دے, اس کی آپ نے اللہ سے تو مانگ لی نا, مغفرت کر, بخش دے رہا, اتنا مانگے کہ لگے کہ غیبت کے بدلے میں آپ نے اس کو اتنی دعائیں دے دی, مسافر تھا نہیں مل رہا, دعائیں دی, دعائیں دعائیں دی. یہ اس کا بہرحال طریقہ ہے, انشاءاللہ جس اللہ تعالی ہم کو معاف کریں گا. تو یہ اس کی توبہ کا طریقہ تھا. تو یہ چند باتیں تھیں, بہرحال غیبت, اس کی قباحت, اس کی برائیاں, اس کا نتیجہ, اس کا انجام, اور اس کی ہلاکتیں, اس کی بربادیاں کیا کیا ہوتی ہے, میں نے غیبت کیا ہوتی ہے اس سے شروع کر کے, اور اس کے نقصانات سماج پہ کیا ہوتے ہیں, کیوں انسان کرتا ہے, اور آخر میں ہم نے یہ دیکھا کہ اس کی توبہ کا طریقہ کیا, اور کب کرنا درست ہے اور جائز رہے گا. الحمدللہ ہم نے تمام چیزیں میں نے اکٹھا کرنے کی کوشش کری, عنوان اپنے آپ میں بڑا اہم تھا, اس لیے تھوڑا سا وقت گیا, لیکن ہم نے اس کو مکمل طور سے کور کرنے کی کوشش کی. اللہ رب العزت کے آخر میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس غیبت جیسی مہلک بیماری سے ہماری حفاظت فرما. اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر ہم نے غیبت کی ہو تو ہمیں یہ طاقت دے, ہمیں یہ جو ہے ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم لوگوں سے جا کر اس تعلق سے جو ہے معافی مانگے. اے اللہ ہمیں جو ہے تو بھی معاف کر, اور اللہ بندوں کو توفیق دے کہ جس سے معافی مانگے وہ لوگ بھی ہمیں جو ہے معاف کرے. اے اللہ جو انتقال کر چکے ان کے اگر ہم نے غیبت کی ہو تو اللہ ان کے لیے ہم دعائے مغفرت کی ہمیں توفیق دے کہ اتنی کرے کہ اللہ ان کی مغفرت ہو جائے, اور اے اللہ ہم نے اگر اجنبی اور انجان لوگوں کی ہو تو تو ہمیں اس معاملے میں جو ہے معاف فرما. اے اللہ غیبت جیسی اور تمام ایسی بیماریاں جو زبان سے جو گناہ کبیرہ ہوتے, اللہ ان تمام کے معاملے ہماری حفاظت فرما. جب تک ہمیں زندہ رکھ, اسلام اور ایمان پر زندہ رکھ, خاتمہ جب بھی ہمارا ایمان پر خاتمہ ہو. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. کوئی بات اس درس سے نہ سمجھو یا آپ کے کوئی سوال ہو تو پوچھ لیں. خواتین اوپر سے سوالات لکھ کر چٹس پر بھیجیں, کاغذ ہوتا ہے اوپر, اور مرد حضرات اپنے سوالات کے لیے ہاتھ اٹھائے, مائک آپ کے ہاتھ میں دیا جائے گا, آپ اپنا سوال مائک کے اندر کریں. کوشش یہ کریں کہ سوالات عنوان پہ ہو تو زیادہ بہتر ہوں گا, چونکہ غیبت پہ ہوا ہے, تاکہ انٹیکٹ ہو جائے, کوئی چیز چھوٹ گئی ہو تو پوری مکمل ہو جائے. اگر عنوان پر سوالات نہ ہو تو ہم غیر عنوان پہ سوالات لیں گے, لیکن پہلے گزارش یہ ہے کہ جو سوالات عنوان پر ہو ہم پہلے ان کو لے لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اما بعد, جی السلام علیکم. فیض, کچھ چغلی سے بھی زیادہ بڑھ کے لگتی میرے حد تک, کہ جو لوگ بولتے تیگو اس کے بارے میں بولا تو بہت نہیں بول سکتا, بس وہ کیا ہے؟ وہ تو اتنا ایسا لگتا ہے کہ اب یہ انہیں سامنے والے نے میرے خلاف کیا بات کر. بھائی نے ایک اچھا سوال کیا کہ چغلی سے بھی زیادہ خطرناک ایک بات لگتی ہے, کہ جب کوئی کسی کے پاس آتا ہے اور آ کر یہ بولتا ہے, کوئی سوال پوچھا جاتا ہے اور یہ بولتا ہے میرے کو اس کے بارے میں ایک ایسی بات معلوم لیکن میں بتا نہیں سکتا,
अब इसमें क्या होता, आदमी बहुत ज़्यादा घबरा जाता है, ये क्या बात है। देखिए फातिमा रज़िअल्लाहु अन्हा, जो फातिमा बिन्त क़ैस रज़िअल्लाहु अन्हा, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और तीन तस्करा किया लोगों का कि इन तीन के पैगाम मेरे निकाह के लिए आए, मैं किसका कबूल करूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कहा कि मैं तीनों के बारे में ऐसी बात जानता हूँ बता नहीं सकता, बस मुट्ठी बंद है ना तो बंद ही रहने दो इसको, बस तुम मत करो, ऐसा नहीं कहा। क्या किया, तीनों का नाम लिया और तीनों के बारे में बातें बताई जो एक शादी के बाद बहुत अहमियत की हामिल होती है। एक कंजूस है, ज़ाहिर सी बात है बीवी खर्चे के लिए भी नहीं देगा, एक के हाथ में डंडा होता है, थोड़ा सख्त है मिजाज से, समझा, बताई। ये नहीं कहा कि बस मुट्ठी बंद है ना बंद रहने दो। और वाकई में जो आपने कहा ना कि जो लोग बोलते हैं कि उसके बारे में एक ऐसी बात है बस अब मुट्ठी बंद है बंद रहने दो, मुंह मत खुलाओ मेरा, हालांकि होता कुछ भी नहीं डब्बे के अंदर, लेकिन ऐसा बोल के भी कभी कभार सिर्फ बात को पलटा दे रहे हैं, अपनी बहुत बड़ाई बयान करने, मेरे को सबके राज मालूम है बताने के लिए ये लोग करते हैं। जबकि अगर ऐसा कोई मसला है जहां आप ये कह रहे हैं कि मुझे ऐसी बात मालूम तुझे नहीं बता सकता हूं और बताना नहीं है, तो उसने बोलना भी नहीं चाहिए। पहली बात, आपसे आगे कोई पूछ रहा मेरी लड़की को एक रिश्ता है, या तो बताना है तो बता दीजिए, या तो कहिए दूसरों से पूछिए मैं नहीं बता सकता, या तो छोड़ दीजिए। ये कहना कि मुझे पता है बस तुम मत करो, मुट्ठी बंद रहने दो, फुला है फुला है फुला है बता नहीं रहे, ये गलत है। इसलिए कि इसमें आदमी कुछ भी सोच सकता है ना, ये सोच सकता है बच्चा जानी तो नहीं, बदकार तो नहीं, कमजोरी तो नहीं जिसमें, कुछ भी सोच सकता है ना। अच्छा अब इसने तो रिश्ता नहीं किया आपके बोलने पर कि मैं बोल नहीं सकता, मुट्ठी बंद बंद रहने दो, अगले को रिश्ता आया, उसको किसी और का रिश्ता आया। अब ये आदमी क्या बोल रहा, मेरे को इतने बड़े आदमी ने बोला था इसमें बहुत बड़ा डिफेक्ट है कुछ तो भी, मुट्ठी बंद है लेकिन बंद ही रहने दो, उसकी शख्सियत ख़राब होती। जबकि अगर आप बोलते वो आदमी वो बच्चा गुस्से का बहुत तेज़ है, थोड़ा देख लो आपकी बच्ची बड़ी नाजुक है, मैं जानता हूँ आपकी बच्ची को तेज़, तो यहाँ बंद मुट्ठी मैं नहीं बोल सकता नहीं था, क्लियर कर ले। अगले बार कोई ऐसी औरत उसके निकाह में आ सकती है जो वो भी गुस्से वाली है, उसके लिए वो मैच है, इसके लिए मसला नहीं है, होता है, समझ रहे आप बात को। तो ये समझने वाली चीज़ है, तो आपको बोलना पड़ेगा। तो ये मेरे पास एक ऐसी चीज़ है मैं बोल नहीं सकता, मुट्ठी बंद रहने दो बस खामोशी में कर लो, ये बिल्कुल गलत है, इससे तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो पहला काम, आप बोल सकते हो तो बोलिए, और अगर वाकई में आपके खैरख्वाही के जज्बे से हैं तो बोलिए ताकि उसको फ़ायदा हो, नहीं बोलना है तो कुछ मत बोलिए, बस मैं बोल रहा हूँ ना मत करो मत करो, मुट्ठी बंद रहने दो मत बोलिए, तो या तो मुँह ही मत खोलिए, कहिए किसी और से पूछिए मैं अपने आप को उस लायक नहीं समझता हूँ, या उस आदमी का शर इतना ज़्यादा है कि मैं अपने आप को उस लायक नहीं से बोलूँ। होता है ना कुछ लोग खुले शर पसंद होते हैं, तो मैं ये नहीं कर सकता, बात सिंपल है, आप वो कीजिए, लेकिन ये मत कहिए जो आपने कहा ना मुट्ठी बंद रहने दो, अब मैं बोल रहा तो कर लो, ऐसा नहीं, बल्कि या तो बयान करें या तो खामोशी इख्तियार करें, इंशाल्लाह ज़्यादा बेहतर होगा। चूँकि इस खामोशी में पता नहीं क्या नुकसान हो जाए वल्लाहु आलम, और सामने वाला क्या समझ ले वल्लाहु आलम, ये बहुत ख़तरनाक बात होती है। या फिर कभी मजलिस में होता है एक आदमी बोल रहा, अरे वो फलाम है उनके बारे में फलां सुना था, अच्छे आदमी है, तूने क्या सुना मियाँ, अभी बस मुट्ठी बंद है ना रहने बंद, अभी खोलूँगा ना, अब क्या है इसका डब्बे में कुछ भी नहीं, खामोखा, लेकिन सामने वाले मजलिस वाले क्या समझे, अरे कितना खतरनाक है कि इसका डब्बा अभी मुट्ठी बंद रखा है, मतलब बहुत ही खतरनाक, खामोखा के अजम्पशंस डेवलप होते, जबकि कभी का असलियत में वो कुछ भी नहीं होता था। लिहाजा या तो ज़रूरी है तो बोल दे, ज़रूरी नहीं है तो मुँह ही ना खोले, इंशाल्लाह ज़्यादा बेहतर होगा। इंशाल्लाह हम कंस्ट्रक्शन लेवल पर 7-8 लोग काम कर रहे हैं, मैंने उनको ऐसा बताया गया कि पहले उनको मजा रखो वॉच है, कोई ख्याल नहीं था कि शाम में सुना है कभी या। भाई ने एक बहुत अच्छा सवाल किया, सवाल ये है कि वो कंस्ट्रक्शन लाइन में है और वो ज़िम्मेदार है 40-50 लोगों के, हेड है, और उनको दिन भर लोगों से काम लेना है और शाम में अपने कंपनी को रिपोर्ट करना है कि उन्होंने लोगों ने काम कैसा किया, क्या किया, किया नहीं किया, रिपोर्ट करना, तो क्या उनका ये कारगुजारी पेश करना गीबत में आएगा? तो याद रखिए ये कारगुजारी पेश करना गीबत में नहीं आएगा। जब आप अथॉरिटी होते हैं, ज़िम्मेदार होते हैं, और आपको उसी काम के लिए बिठाया जाता है कि लोगों पे नज़र रखें, लोगों को चेक करें, लोगों की मालूमात लें, ताकि जो काम के लिए वो रखे गए वो काम वो करें, तो जब तक आप उनकी वो बातें बता रहे कमज़ोरियाँ या नाक़िस या गलतियाँ जो काम से मुतालिक है, वो गीबत नहीं, लेकिन काम से हट कर बोलेंगे गीबत हो जाएगा। मिसाल फॉर एग्ज़ाम्पल, आपके पास एक लेबर है, वो दिन भर काम नहीं कर रहा, लेकिन शाम में बराबर बॉस को ऐसा बता रहा, मगरिब होते काम चालू, बॉस आ रहा तो सब काम 50 के 50 लेबर काम कर दिख रहे हैं, अब आप शाम में रिपोर्ट दे, देखिए ये दिन भर बैठता शाम में ये नहीं करता, तो ये बिल्कुल दुरुस्त। लेकिन आप ये नहीं बोल सकते ये घर में भी ऐसा करता, मैंने ऐसे घर की ज़िंदगी में देखा, मेरे महल्ले में से रहता वहाँ भी ऐसी करता, यहाँ भी ऐसी करता, सुबह लेट उठ के आता, काम से जब तक है तो बोलो। तो लिहाजा आप बिल्कुल बोल सकते हैं ये आदमी लेट आ रहा है,
یہ آدمی کام برابر نہیں کرتا, یہ آدمی کام غلط کرتا ہے, یہ آدمی میرا کام سنتا نہیں, تو یہ آپ چونکہ اتھارٹی ہیں آپ کو بالکل جائز ہے, آپ یہ کر سکتے ہیں. آپ کا کام ہی ہے لوگوں کو مانیٹر کرنا, مانیٹر کر کے رپورٹ پیش کرنا جو کام سے ریلیٹڈ ہے. تو انشاءاللہ عزیز آپ جب یہ کرتے ہیں تو کام سے متعلق جو ہے, جس میں آپ اپنا مفاد نہیں رکھتے کہ جس کو آپ پسند کرتے ہیں ان کی اچھی رپورٹ, جس کو نہیں اللہ کے لیے کر رہے ہیں, خالص کر رہے ہیں تاکہ جو کام سے آپ جڑے ہیں اور پوری کمپنی جو کام کر رہی ہے کمپنی ترقی کرے, آپ کو بھی فائدہ ہو, ان کو فائدہ ہو, آپ کے باس کو فائدہ ہو اور آپ نگران ہیں, تو بالکل آپ کر سکتے, اس میں غلط نہیں. جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نگران تھے کھجوروں کے, اور رات میں ایک شیطان آ کے کھجوروں کو چرانے لگا, آپ نے پکڑا اور کہا صبح بولوں گا, کس کو بولوں گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. کیوں؟ تو آپ ذمہ دار ہیں, کھجور زکوٰۃ کے ہے اور تم چرا رہے ہو, اس لیے تم کو صبح رپورٹ کروں گا میں. تو یہاں اگر غیبت ہوتی تو بولتے نہیں اب تیری چوری کھل جائیں, جان دیتے کو معاف کرتا نہیں کیا, صبح بولا بھی کہ اللہ کے رسول رات میں ایسا سا ہوا چرایا, تو کہا وہ کل پھر آئیں گا, ہے نا. تو پتہ یہ چلا نگرانی کرنے والا اپنے سب آرڈینیٹس کی, اپنے ساتھ کام کرنے والے کی, اگر اس کا کام ہی وہ ہے تو بالکل بول سکتا ہے. یا ضروری نہیں کہ آپ ان پہ وہ نگران ہو, آپ مینیجر ہیں, مینیجر کا کام ہے خود بھی کام کرنا اور سارے لوگوں سے کام لینا. اب اگر کوئی کام برابر نہیں کرتا ہے, مینیجر بالکل اس کی کمپلین, اس کی شکایت اپنے باس کو کر سکتا ہے, چونکہ آپ سب کام کے لیے رکھے گئے اور آپ مینیجر, مینیجر کا کام خاص ہے کہ خود بھی کام کرنا اور 50 لوگوں سے کام لینا. اب وہ کام نہیں کرتا ہے تو کل کو آپ سے کمپنی پوچھیں گی کیا کیا آپ نے ایک مہینے میں, آپ کو بولنا پڑے گا یہ لوگ میرے پاس جو دیے گئے صحیح نہیں ہیں. لہٰذا اس میں اگر آپ کسی کے بارے میں کہتے ہیں تو یہ شکایت خاص باس سے صرف غلط نہیں ہوگی, لیکن آپ گھر جا کر لوگوں کو نہیں بول سکتے وہ کام برابر نہیں کرتا. کیوں؟ تو اب آپ غلط جگہ کر رہے ہیں, اب غیبت ہے. باس سے کرو کام ختم ہوگا, ٹھیک ہے. تو لہٰذا جو کام کا مسئلہ ہے کام کی حد تک بولنا غلط نہیں ہے, باس کو بولنا یا ذمہ دار کو بولنا غلط نہیں, اس کے علاوہ کسی کو بولنا غلط ہوگا. تو لہٰذا بالکل آپ یہ کام انشاءاللہ کر سکتے ہیں. کسی نے ایک سوال کیا, اگر اسکول یا ورک پلیس میں جو کلیگز ہیں وہ کچھ برا بیہیو کرتے ہیں تو اگر پیرنٹس سے یہ ڈسکس کیا جائے تو کیا یہ غیبت ہوں گی؟ بہت اچھا سوال ہے یہ بھی, کہ اسکول میں بچوں کے لیے یا پھر آفس میں کلیگز, کلیگز میں دیکھیے بھائی کا سوال, اس سے پہلے والا سوال ذمہ دار اور ماتحت کا تھا, اب یہ سوال ماتحت کا نہیں, یہ سوال ایک ساتھ کام کرنے والوں کا, ٹیچر یا اسکول میں, وہ کہہ رہے اسکول میں یا ورک پلیس میں جو کلیگز, کلیگز مطلب ساتھ میں جو لوگ رہتے ہیں, ذمہ دار تو کر سکتا اپنے ذمہ دار کو, لیکن اب ساتھی کیا کریں؟ اچھا سوال. تو آپ کے اسکول میں یا ورک پلیس میں, یا اسکول کالج اور ورک پلیس میں جو آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں ان میں اگر کوئی برائی ہو تو اس برائی کو کیسے ٹیکل کریں؟ تو دیکھیے اس برائی کو آپ اس کے ذمہ دار تک پہنچا سکتے ہیں, انشاءاللہ یہ غیبت نہیں ہوگا. جیسے ایک لڑکا ہے وہ افیئر کرتا ہے کالج میں آ کے, جو کہ غلط, اس سے اس کی زندگی اور سامنے والی لڑکی کی زندگی خراب ہو سکتی, تو آپ خاموشی کے ساتھ اس کے والد کو جا کے انفارمیشن دے رہے ہیں کہ دیکھیے میں کوئی جاسوس نہیں ہوں لیکن میں خیر خواہی سے اچھی نیت کے ساتھ آپ کے بچے کی بھلائی کے لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کا بیٹا افیئر کر رہا ہے, جس سے وہ لڑکی کی زندگی بھی خراب ہوں گی اور بچے کی بھی. اگر آپ شادی کرنا چاہتے تو رشتہ طے کر دیں, اور نہیں کرنا چاہتے تو بچے کو آپ کے ابھی روک دیں, میں ان کا ساتھ پڑھتا ہوں, میرا نام آپ مت بتائیے بس ان کو, اس سے ہو سکتا ہے وہ ناراض ہو جائے, بس میں پھر چلتا ہوں, آپ دیکھیں. یہ بالکل آپ کر سکتے, کلیگز ساتھی آپ, لیکن آپ نے کس کو کمپلین کی, اس کی غیبت کس کو کی؟ اس کے اتھارٹی کو کی جو اصلاح کر سکتا ہے. اب آپ ایک لڑکا افیئر کر رہا, ایک لڑکی افیئر کر رہی, آپ پبلک میں بول رہے, ارے اس کو کیا دینداری, اس کی افیئر کرتا ہوں, اس کی کیا دینداری افیئر, غلط جگہ بول, ایسا کرنے سے کسی کو فائدہ نہیں ہونے والا ہے, سمجھ رہے بات. تو آپ اس کے ذمہ دار کو, اس کے گارڈین کو, ہے نا, اس کے والد, اگر والد نہیں دادا وغیرہ جو ذمہ دار ہوتے ہیں گھر کے, یا پھر وہ کسی جگہ رہتی تو وہاں کی اتھارٹی کو, جیسا کہ نقصان پہنچا رہا ہے کسی انسٹیٹیوشن کو تو اس کے ذمہ دار کو, کلیگز آپس میں رہنے والے کر سکتے ہیں. یہ انفارمیشن دینا بھی انشاءاللہ غیبت میں نہیں آئیں گا. تو کوئی برائی, بد اخلاقی اگر آپ بچوں میں, اپنے ساتھ والوں میں دیکھیں تو ان کے والدین سے ڈسکس کرنے میں کوئی حرج نہیں. اسی طرح کوئی ٹیچر ہو تو اپنے اسٹوڈنٹس کی کچھ برائیاں دیکھیں, ان کے پیرنٹس کو بولیں, یہ بھی غیبت میں نہیں آئیں گے. لیکن وہ پورے اسٹوڈنٹس کو بولے, ایک اسٹوڈنٹ کی میں نے کمپلین کیا, ان کے ابا کو بلا گیا, بہت فلاں کر رہی ہے جو بیٹھے ہوئے انہوں یہاں, تو یہ غلط ہے, یہ غیبت ہے. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو جو لوگ غلطی کر رہے تھے میں نے سب کے پیرنٹس کو بلایا ہوں اور ایک ایک کر کے بولنے والی ہوں یا بولنے والا ہوں, یہ اس میں کوئی, چونکہ آپ بچے کی بھلائی کے لیے اس کی برائی کریں کہ آپ کا بچہ کیا کر رہا ہے, پڑھائی میں سو رہا ہے, آپ کا بچہ پڑھتے وقت کھیلتا ہے, اس میں حالانکہ بچے کے سامنے بولا تو برا لگیں گے نا, لیکن یہ اس کے خیر خواہی کے لیے اور ذمہ دار کو کہا جا رہا ہے. تو انشاءاللہ ٹیچر کا, پیرنٹس کو یا گارجینس کو
بچے کی کمپلین کرنا، رپورٹ دینا غلط نہیں. اسی طرح شہر میں امن و امان رکھنے کے لیے پولیس وغیرہ کا خبروں کا لینا اور صحیح جگہ تک پہنچانا، یہ بھی غیبت میں آئیں گے چونکہ امن و امان ہے. لیکن اگر فتنہ مچانے وہ کریں گے تو گناہگار. امن و امان کے لیے فائدہ. یا گھر کے بڑے کا اپنے گھر کے بچوں پر یا ان پہ نظر رکھنا، یا پھر میاں بیوی کا اپنے بچوں کے بارے میں ان کی برائی کا ڈسکس کرنا کہ ہمارا بیٹا ایسا کر رہا، بیٹی ایسا کرے، کیا کرے، یہ بھی غیبت میں نہیں آتا. کیوں؟ تو وہ دونوں اتھارٹی ہیں اور وہ طے کر رہے ہیں. اسی طرح مینجمنٹ کا آپس میں اپنے کام کرنے والوں کے بارے میں ڈسکشن کرنا، مینیجر باس کا مل کر ڈسکس کرنا کہ یہ آدمی کام نہیں کر رہا کیا کرنا، وہ صحیح کام نہیں کر رہا کیا کرنا، اس کی اصلاح کیسا کرنا، یہ بھی غیبت میں نہیں. کب تک؟ جب تک آپس میں کر رہے ہیں اور پبلک میں نہیں بولیں گے، عام لوگوں کو نہیں بولیں گے، کسی غیر آدمی کو. جیسا میرا ایک آفس میں ایک سبآرڈینیٹ ہے، میرے نیچے کام کرنے والا ہے، میں اپنے باس کو بولتا ہوں یہ کام برابر نہیں کرتا، اس کی اصلاح کریں گے یا پھر اس کو نکال دیں گے، تو یہ جائز ہے. میں اپنے گھر جا کے بیوی کو نہیں بول سکتا ہے کہ میرے سبآرڈینیٹ ایک آدمی ہے نا، وہ فلاں صاحب بہت ہی بیکار ہے یار، کچھ کام نہیں کرتا، میں نے باس کو کمپلین کر دیا، اب غیبت ہوگا. کیوں؟ جب تک باس کے اور آپ کے بیچ میں تھا وہ ضرورت تھی، جب آپ نے اپنے بیوی سے کیا یہ غلط ہے. سمجھ گیا بات کو؟ یہاں غیبت ہوگی. تو لہٰذا کلیگس کی آپ کمپلین یا ان کی شکایتیں یا بیڈ بیہیویئر ان کے والدین کو بول سکتے ہیں یا ذمہ دار کو بول سکتے ہیں. اسی طرح ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے، اسی طرح پیرنٹس اپنے بچوں کے لیے، اسی طرح گھر کا ذمہ دار اپنے ماتحت لوگوں کے بارے میں دوسروں ڈسکس کر سکتا، اسی طرح گھر کے ذمہ دار سے کسی اس کے ماتحت کی غلطی، مطلب ایک گھر کا ذمہ دار لیڈر بڑا آدمی ہے، اس کے گھر کے بچے شرارت کرتے ہیں محلے میں، ان کو کمپلین کرنا، یہ بھی غیبت میں انشاءاللہ نہیں آتا. یاد رکھیں، چونکہ آپ اس کی اصلاح کے لیے خیر خواہی کے جذبے کے ساتھ اور صحیح آدمی کے پاس جا کے اس کی گزارش کریں، انشاءاللہ اس میں کوئی حرج نہیں. ان میں سے ایک شخص نے دوسرے شخص کو کچھ پیسے جو ہے قبضے میں سے نکالتے ہوئے جیب میں رکھتے ہوئے دیکھ لیے، تو جس نے دیکھا وہ شخص نے کیا کرنا چاہیے؟ اپنے مالک کو کہہ دینا چاہیے یا کام کرنا؟ بھائی نے ایک اچھا سوال کیا کہ ایک شخص، دو لوگ ایک ہی جگہ کام کرتے ہیں، ایک آدمی نے جہاں وہ کام کرتے جس کے پاس، اس کے غلے میں سے، اس کے اکاؤنٹس میں سے پیسے چرا لیے عام زبان، دوسرا جو کلیگ ہے، مطلب یہ دونوں ساتھ کام کرتے ہیں، باس الگ ہے. اب ایک نے دیکھا کہ اس نے، مطلب الف نے دیکھا کہ با نے چوری کیا، تو اب کیا کرے؟ اے بی کی کمپلین کرے یا خاموش رہے؟ کیا کمپلین غیبت میں آئیں گی یا کیسے نہیں؟ یاد رکھیے، اے بی کی کمپلین کرے، یہ انشاءاللہ غیبت میں نہیں آئیں گا، چونکہ وہ وہاں کام کرتے ہیں حلال روزی کمانے کے لیے. وہ آدمی کام لے رہا ہے ان سے تاکہ اس کے پاس کام کر کے اس کے کام بزنس کو ایکسپانڈ کرے، بڑھائے. چونکہ یہ آدمی پورے سسٹم کے لیے مضر ہے، نقصان دہ ہے، سمجھ رہے آپ؟ تو لہٰذا اس کے ساتھ کام کرنے والا کلیگ اس کی یا تو پہلے اصلاح کرے، آج لے لیا آئندہ نہیں ہونا، پہلا. آئندہ بھی ایسا ہو تو فوراً پھر کمپلین کر سکتا باس کے حد تک، دوسروں کو نہیں بولے گا. ہمارے پاس غلطی کیا ہوتی ہے؟ ساتھ والا سب کو بولتا رہے میرے باس کے ساتھ اتنا چرا رہا، باس اس کو چاٹتا، لیکن اس کو ہی چاٹتا، باس کو کبھی نہیں بولا. اتھارٹی کمپلین نہیں ہو رہی، دوسری جگہ ہو رہی، تو باس کو جا کے بولے باس آپ نے ہم کو کام کے لیے رکھا، اللہ مجھے معاف کرے، میں غیبت نہیں کر رہا ہوں، انہوں نے چوری کیا. اب آپ دیکھ لیجئے کیا ہے، سی سی ٹی وی لگا دیجئے سب سے اچھا، تاکہ اب آپ کل کو اس کو بلائیں گے، میرے کو بلائیں گے، اور وہ بولیں گا میں نے نہیں چرا، اس نے چرا، تو میرے پاس کوئی کیمرے کا نہیں. آپ لگا دیجئے تاکہ آپ کا پیسہ محفوظ رہے، میرا کام تھا بتا. وہ یہ کر سکتا انشاءاللہ، یہ غیبت میں انشاءاللہ شمار نہیں ہوں گا، چونکہ کامن انٹرسٹ کے لیے سب کام کر رہے ہیں کہ بزنس بڑھے، اچھی روزی کمائیں. ایک آدمی ایسا کرنے سے بزنس ڈوبے گا، نقصان ہوگا، مالک کو ہوگا، اور ظاہر سی بات دوسروں کو بھی ہوں گا، لہٰذا دوسروں پہ الزام بھی آ سکتا ہے. تو وہ بتا سکتا ہے، بتانا بھی چاہیے تاکہ سسٹم اچھے سے چلے. تو انشاءاللہ یہ بتانے میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہوگا، انشاءاللہ اللہ اس کو گناہ نہیں دے گا. السلام علیکم فیض بھائی، میرا سوال یہ ہے کہ جیسے کہ آپ چار پانچ دوست رہتے اپنے کنٹینیو کے، تو کبھی کبھی بولتے تھے کہ بھائی یہ وہ چنگ سے خرچہ نہیں کرتا، یہ نہیں کرتا، یعنی آپس میں دوستوں کے سامنے بولتے تھے، تو یہ کیا غیبت میں شمار ہوں گی کیا؟ وہ آدمی وہاں ہے جس کے بارے میں بول رہے ہیں؟ ہاں ہے وہ. بھائی نے ایک سوال کیا کہ چار پانچ دوست ہیں اور دوستوں میں جس آدمی کے بارے میں بولا جا رہا وہ بھی موجود ہے وہاں، اور یہ بولا جا رہا ہے کہ بچوں پہ خرچ نہیں کر رہا، بچوں کی صحیح تربیت نہیں کر رہا، تو کیا یہ درست ہے؟ تو اس معاملے میں دیکھیے، جو سرکل ہے، جو سرکل ہے، وہ سرکل کی کیا نوعیت ہے، وہ دوستوں کی کیا نوعیت ہے، آپس میں ان کا کیا دوستانہ ہے، اس پہ ڈیپینڈ ہے. فار ایگزامپل، میرے چار دوست میرے بہت خاص ہیں لیکن چھٹا نہیں، تو وہ چار آپس میں ہم ڈسکس کر سکتے کچھ بھی، اینی تھنگ، کہ بھائی تمہارے بارے میں سنا تم بیوی کو خرچے کا پیسہ نہیں دے رہے، تو یہ بولیں گے ہاں یار ہو رہا، نہیں کروں گا انشاءاللہ. باقی تین بولیں گے دیکھو ایسا نہیں کرنا بھائی میرے، ایسا مت کر، تیرے بارے میں اچھا اس نے بولا، غلط ہے یار. لوگ کیا بولیں گے؟ ہمارے ساتھ رہا، ہم تو نہیں تھے کوئی ایسا سکھا رہے فلاں. تو یہ دوستانے پہ ڈیپینڈ ہے ان کا، سمجھ رہا؟ جیسا ایک اگزامپل دیتا ہوں، صحابہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ میں سے کچھ لوگ ایک دوسرے سے جوک کرتے، مذاق کرتے، سمجھ رہا، کچھ کرتے ایک دوسرے کیسا کرتے ہیں،
ये उनके दोस्ताने पे, इसलिए मैं कह रहा हूँ दोस्ताने पे डिपेंड है, उस इंटेंसिटी ऑफ रिलेशन पे डिपेंड होता ही हूँ कि कुछ सहाबा खरबूज खाते और खरबूज खाने के बाद जो है उसके छिलके बचते तो एक दूसरे के गर्दन पे मार देते और दूसरा हंसता, उनको बुरा नहीं लगता, समझ रहे हैं? छिलका आगे गर्दन पे चिपका तो बहुत बेचैनी होती ना, लेकिन ये वो दोस्ताना जिसमें आप पलट के गुस्सा नहीं आएगा, पलट के आप सिर्फ हंसेंगे, मत करो रे क्या शरारत कर रहे मेरे साथ, आप मेरे साथ करें ना मैं फुलां करूंगा, ये दोस्ताना है। लेकिन एक को छिलका मारे और बोले ए आइंदा नहीं आना, तो मतलब ये दोस्ताना है लेकिन ये मजाक उसके साथ नहीं चलेगा। तो ये सर्कल पे डिपेंड है। इसी तरह कुछ सहाबा के ताल्लुक था कि एक सहाबी खाना बनाता, दूसरा उसका खाना उठा के लेके चले जाता और खा लेता। जो पहला आगे कहता मेरा खाना कहाँ है, तो बोलते हमने खा लिया, तो पहला जिसका खाना था वो दुआ देता अल्लाह बरकत दे उस खाने में, अच्छा किया तुमने खा लिया, समझ रहे आप? तो इसमें उनके अंडरस्टैंडिंग लेवल। लेकिन आप ये किस्सा सुन के आप दोस्तों को नहीं बोला तेरे घर का खाना मैं लेके भाग जाऊंगा, तूने खामोश रहना, अरे बहुत मेहनत से बेचारे ने बनाऊंगा चिकन तुम लेके मत भागो। ये लेवल ऑफ फ्रेंडशिप पे डिपेंड है। तो अगर वो चार दोस्त वाकई में ऐसे दोस्त हैं जो आपस में सारे घर गृहस्थी की बातें डिस्कस करते हैं और उसमें ऐसा कोई नहीं जिससे कोई दोस्त नाराज होगा, तब वो अगर आपस में दूसरे को बोले कि मैंने आपके बच्चों को देखा उनकी तरबियत सही नहीं हो रही, तो बोलेंगे हाँ तुमने बहुत सही बोले यार, कहाँ तुमने देखी हो गलती मेरी, बोलेंगे जब मैं घर आया था तुम्हारा एक बच्चा ऐसा करा, मैंने कभी गौर नहीं किया, जजाक अल्लाह बहुत अच्छा किया। दूसरे बोलेंगे अरे हाँ इसको मालूम नहीं था यार फला, समझा? तो ये लेवल ऑफ फ्रेंडशिप पे है। अगर वो दोस्त आपको बोलता देखो तुमने आज बोले मेरे बच्चों के बारे में, कल सबके सामने नहीं बोलना, तो आप क्या करना, आप बेहतर है अकेले में बोलो। सजेशन मतलब मेरे तरफ से मैं सुझाव ये दूंगा, सजेशन मेरा ये है कि इसलाह अकेले में की जाए ज़्यादा असरअंदाज होती है, लेकिन कभी कभी पब्लिक में किया जाना भी असरअंदाज होता है। जैसा कि एक आदमी अपने बीवी पे जुल्म करता है, खुलेआम जुल्म करता है, तो वहाँ उसको आप पब्लिक में पकड़िए, मतलब पूरे दोस्तों में पकड़िए कि तुम इतनी बातें करते हो अच्छी अच्छी आके दोस्ताने में और बीवी को मारते हो, ये कौन सा तरीका? यहाँ वो शर्माएंगा। इसके लिए वाकई मिसाल क्या लेंगे, उस सहाबी की हम मिसाल लेंगे जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिदमत में हाजिर का, अल्लाह के रसूल मेरा पड़ोसी मुझे तंग करता है, कहा सब्र कर। दूसरी बार आया कहा बहुत तंग कर रहा है, कहा सब्र कर। तीसरी बार कहा बहुत तंग कर रहा है, तो कहा अब तुझे इजाजत है बदला लेने की, कहा अपना सामान निकाल के फेंक दे घर पर। वो साहबी घर गए, अपने घर का सामान निकाल के सड़क पर डाल दिया। अब लोग आए, अरे ये क्या हुआ कि मेरा पड़ोसी मेरे को तंग कर रहा है इसलिए सामान बाहर डाल। लोग यहाँ से जा रहे, बोल रहे कैसा पड़ोसी है तंग कर रहा है उसको, समझ रहा? फिर कोई आ रहा, क्यों सड़क पर सामान, ये मेरा पड़ोसी मेरे को तंग करता है इसलिए सामान सड़क पर। फिर वो लोग जाते हैं बोलते अरे कैसा पड़ोसी तंग कर रहा। वो थोड़ी देर बाद आया, कहा मैं तुझसे माफ़ी चाहता हूँ अपनी गलतियों के लिए, तू सामान अंदर ले ले, समझ रहे आप? ये भी हो सकता है। कब एक आदमी खुलेआम बोल रहा मैं अपनी बीवी को गुलाम समझता हूँ, कभी भी तलाक दे दूंगा, तो लोग बोलेंगे ना तुम्हारे साथ रहता हुआ लड़का क्या कर रहे तुम दोस्त। तब आप उसको पकड़िए, उसका मुआखजा कीजिए। कैसा मुआखजा? पूरे दोस्तों में कीजिए, पब्लिक में नहीं कहना, दोस्तों में कि तू हमारा दोस्त है हम इसलिए तेरे से बात कर रहे हैं, ये कौन सा तरीका आपने बीवी से सलूक कर। तो यहाँ वो पब्लिक प्रेशर से डरेंगे, ऐसा करेंगे ना तो हम बैकआउट कर देंगे तेरी दोस्ती, बोलेंगे हाँ जाओ बैकआउट कर दो, देख बोलना अभी तो बोलता रहा लेकिन कल पछताएंगे फिर दोस्ती छोड़ दो, तो बोले नहीं नहीं चलो ठीक है मैं अपनी इस्लाह करता। तो ये आपकी दोस्ती और माहौल पर डिपेंड है। अगर अकेले में करना बेहतर है तो मैं तो रिकमेंड अकेले ही करूँगा, बट कभी कभार पब्लिक में करना भी इस्लाह के लिए दुरुस्त है। पहले अकेले में कीजिए एक से दो बार, नहीं माना था फिर पब्लिक में कीजिए ज़्यादा अच्छा होगा। तो ये डिपेंड है आपकी दोस्ती पे, इंशाल्लाह उसके एतबार से कहा जाए गीबत है या नहीं डिपेंड, ठीक है? और चूंकि वो सामने भी है तो सामने तो मसला ही नहीं, लेकिन सामने भी कभी आदमी बुरा मान सकता है, ठीक है? तो लिहाजा आप उसको एक्सप्लेन करें और सामने बोलकर उसकी इस्लाह करें। लेकिन गीबत पीठ पीछे या उसकी गैर मौजूदगी में बोलना जो उसे बुरा लगे सामने, ये गीबत होती है। सामने भी इस्लाह करने के लिए बहरहाल आप इस तरह से कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख। शेख मेरा सवाल ये है कि अगर हमारा कोई दोस्त है कॉलेज में या फिर हम कहीं पे काम करते हैं और वो नॉन मुस्लिम है और हम उसकी गीबत करें और बाद में फिर कभी मुलाकात ना हो और वो नॉन मुस्लिम है और उसकी डेथ हो जाए, तो उसके लिए माफ़ी का कैसा मसला है? भाई ने एक सवाल किया है कि आम मामला के उसमें किसी नॉन मुस्लिम की कोई आदमी मुसलमान गीबत करे। देखिए इस मामले में काफिरों की मिन जुमला गीबत करना ये तो दुरुस्त है, कभी कभी ज़रूरत भी होती है। जैसे अल्लाह ने काफिरों की बुराइयां कुरान में गिनवाई, मिन जुमला, एक अकेले काफिर को नहीं कहा, मिन जुमला। इसी तरह सहाबा में से हमने देखा खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफिरों पर लानत भेजी, मिन जुमला, किसी एक पर नहीं, ज़रूरत पड़ने पर कुछ पर भी भेजी, लेकिन मिन जुमला आम तौर से कि लानत तो इन काफिरों पर, इन्होंने हमारी असर की नमाज ज़ाया कर दी। होता ना एक वाक़ जंग के अंदर मिन जुमला, ठीक। तो लिहाजा मिन जुमला किसी की कबाहतें बताने के लिए या पिछली कौमों को जिनको हिदायत दी गई वो आज हिदायत से इन्हराफ़ कर चुकी है, खुद मुंह मोड़ चुकी है, उनकी कुछ बातें बताना इंशाल्लाह इसमें कोई मसला नहीं। लेकिन भाई का सवाल एक मखसूस इंसान के लिए जो गैर मुस्लिम है,
اس کی غیبت. تو دیکھیے اس میں علماء کے جو فتاوے میں نے پڑھے وہ یہ ہیں کہ ایک مخصوص کسی پرٹیکولر نان مسلم کی غیبت بھی نہیں کرنا چاہیے, یہ بیٹر ہے. اس میں وہ اختلاف ہے علماء, کچھ نے کہا اس میں کوئی مسئلہ نہیں اگر بات بتائی جا رہی ہو اور وہ ضروری ہے تو, لیکن مخصوص کسی ایک نان مسلم کی غیبت کے تعلق سے میں نے فتاوے پڑھے کہ نہ کرنا بہتر ہے, چونکہ کہیں نہ کہیں غیبت کرنے سے معاملات میں بگاڑ آتا ہے اور کہیں نہ کہیں بات سامنے آ سکتی ہے, تو لہٰذا اوائڈ کرنا بیٹر ہے. اب اگر غیبت کر دی ہو کسی نان مسلم کی اور انتقال کر چکے تو کیا کریں, تو اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں کہ اللہ میں نے اس کی غیبت کی تھی, نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, بس اتنا انشاءاللہ عزیز آپ کے لیے کافی ہے. ٹھیک ہے, تو لہٰذا احتیاط کریں نان مسلم کی غیبت کرنے میں بھی, چونکہ غیبت کا مسئلہ یہ ہے کہ غیبت آپ کے دنیائی معاملات بھی خراب کر دیتی ہے. اب ایک کمپنی, ہم انڈیا میں ہم رہتے ہیں, نان مسلم کے ساتھ بڑی بڑی کمپنیاں ہیں, میجورٹی نان مسلم ہیں, اب آپ غیبتیں کریں گے تو غیبتیں پلٹ کر آتی ہیں, اس سے حسدیں پیدا ہوتی ہیں, اس سے مسائل پیدا ہوتے ہیں. لہٰذا بیٹر پارٹ یہ کہ آپ غیبت کریں ہی نہ کسی کی, سب سے پہلے نان مسلم کو تو اوائڈ کریں, یہ زیادہ بہتر ہے. اور انتقال کر جائے تو پھر اس کے لیے کچھ نہیں, اللہ سے آپ سے توبہ کرے کہ اللہ میں نے اس کے ساتھ فلاں فلاں کیا تھا, یہ غلط بات کی تھی, یہ الزام لگا دیا تھا, چغلی کی تھی, تو مجھے معاف کر, ان شاء اللہ یہ کافی رہے. السلام علیکم. اگر کسی نے میرے خلاف غیبت کر دیا, میرے کو پتہ چلا, تو میں اس کی اصلاح کیسے کروں؟ اگر پتہ چل رہا ہے وہ میری بات بہتانی چاہیے اور وہ بات نہیں ہے اس میرے میں, اور وہ مارکیٹ میں اس بات کو پھیلاتا ہے, اب پتہ چل گیا تو میں اس کے ساتھ میرا بیہیو کیسا ہوں؟ بھائی نے ایک بہت اچھا سوال کیا کہ کوئی میری غیبت کر رہا ہے, مجھ پہ بہتان لگا رہا ہے, چغلی کر رہا ہے, اس کی اصلاح میں کیسے کروں؟ سب سے پہلی چیز یاد رکھیے, اگر کوئی آپ کی غیبت کرتا ہے, چغلی کرتا ہے, بہتان کرتا ہے, تو وہ آپ کو اپنی نیکیاں دیتا ہے. ٹھیک, لیکن ایک مومن کا خیر خواہ کا جذبہ یہ ہے کہ وہ کسی بھی انسان کو گناہ میں ڈوبتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا, وہ اس کے لیے کوشش کرتا ہے کہ اپنے بھائی کی اصلاح ہو جائے. اس میں بہت سارے لوگ غلط راستہ یہ اپناتے ہیں کہ اگر کوئی میری غیبت کیا تو میں اس کی غیبت کرنا شروع کر دیتا ہوں, کوئی مجھ پہ الزام لگایا میں اس پہ الزام لگانا چالو کر دیتا ہوں, جس کو کہیں گے میری چغلی کرے میں اس کی چغلی کرتا ہوں. یہ اسلامی رول نہیں ہے, اینٹ کا جواب پتھر سے دینا اسلامی طریقہ نہیں ہے. اگر اینٹ کا جواب پتھر سے ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ میں سارے مشرکین مکہ کو قتل کر دیتے, کوئی نہیں بچتا تھا. اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں. اسلام نے کہا کہ اینٹ کا جواب ہے تو پہلے اصلاح کی جائے. ٹھیک ہے, اگر اصلاح کے بعد نہیں مانتا تو ذمہ دار کو بولا جائے, نہیں ہوتا تو پھر دیکھا جائے گا, اینٹ کا جواب اسی اینٹ سے دیا جائے گا, ظلم کا جواب ظلم سے, اس سے زیادہ ظلم کرنا گناہ ہے. سمجھ رہا؟ تو بہرحال جیسا کسی نے ایک ہمارے خاندان کے فرد کو مارا, تو اسی جس نے مارا اس کو سزا مل سکتی ہے, پورے خاندان کو نہیں مار سکتے, ہے نا؟ ظلم کا جواب اتنا ہی ظلم. اب کوئی میری غیبت کر رہا میں کیا کروں؟ تو اس میں ایک سب سے اچھا پہلو جو ہوں گا وہ یہ ہوں گا, آپ جو کر سکتے ہیں خیر خواہ کے ساتھ, اس بھائی کو کال کرے جو آپ کی غیبتیں کر رہا ہے, اور کال لگا کے یہ بتائے کہ میرے بھائی مجھے کسی نے ایسا بتایا ہے, حالانکہ وہ غلط ہو سکتا ہے, مجھے کسی نے ایسا بتایا ہے. پھر تو آپ بولیں گے اس نے بالکل 100% صحیح ہے, تو انہیں بولیں گے لاؤ پھر مناظرے کے لیے, اور سامنے والا ہو سکتا ہے جس نے آپ کو بولا وہ سامنے نہیں آنا چاہتا ہو, ہے نا؟ کسی نے مجھے یہ بولا ہے کہ آپ نے میرے بارے میں ایسا کہا, حالانکہ وہ غلط بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو میں صرف اس لیے فون لگا رہا ہوں کہیں ایسا واقعے میں تو نہیں, اگر ایسا کچھ ہے تو مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو میں آپ سے معافی چاہتا ہوں, کوئی غلط فہمی آپ سے میرے تعلق سے ہو گئی تو ہم ازالہ کر سکتے ہیں بیٹھ, یا آپ نے یہ بات کہی جو کہ ایک بہتان ہے تو میں چاہ رہا ہوں آپ اپنے اس معاملے میں اصلاح کریں. تو وہ بولیں گا بالکل جس نے آپ سے کہا غلط کہا, آپ کا ذمہ ختم ہو گیا, آپ کا ذمہ ختم ہو گیا, اچھا ٹھیک ہے جزاک اللہ, میں آپ سے معافی چاہتا ہوں, وہ آدمی نے مجھ سے غلط کہا, میں معافی چاہتا ہوں. لیکن اگر اس نے کہا اور آپ کو جھوٹ بول رہا ہے کہ اس نے غلط کہا, تو اس کو ایک وارننگ مل جاتی ہے, ارے اس کو تو معلوم ہو گیا میں تو اس کے خلاف کر رہا ہوں, پھر بھی اتنی اچھی بات کر رہا, اچھا آدمی, سمجھے نا, ایک وارننگ مل جاتی ہے. سیکنڈ, واقعی میں اس نے نہیں بولا, بیچ والے نے کچھ بھی آپ کے ساتھ دھوکہ کر دیا, تو بولیں گے دیکھیے آپ کو جس نے بھی کہا میں آپ کے بارے میں بہت اچھا خیال رکھتا ہوں اور آپ کو اس کی زبان پہ اعتماد کرنا چاہیے, چونکہ ہم دل کے حال نہیں جانتے. آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے, آئندہ اگر مجھے کوئی کچھ بولے تو انشاءاللہ عزیز میں اس کا کبھی برا نہیں مانوں گا, اور کہوں گا میرا وہ بھائی بول نہیں سکتا. ایک ریئل بتاتا ہوں, ایک ریئل سیناریو یہ ہوا تھا جس کا اس کی اصلاح بھی کی گئی تھی, کہ ایک آدمی کے تعلق سے آیا کہ وہ ایک فلاں آدمی کی غیبت کر رہا ہے, تو ہم نے یہی ٹیکنیک آزمائی, اس کو کال کر کے کہا آپ کے بارے میں کسی نے یہ کہا کہ آپ ایسا کرتے ہیں, حالانکہ وہ آدمی غلط ہو سکتا ہے. تو اس نے کہا نہیں نہیں میں نے نہیں کہا, میں آپ سے آ کے مل سکتا ہوں. ہم نے کہا ٹھیک ہے آئیے آئے بیٹھے. انہوں نے کہا اللہ گواہ میں نے نہیں کہا, حالانکہ وہ شخص بھی اللہ کی قسم کھا کے کہہ رہا ہے کہ اس نے اتنے لوگوں کے سامنے کہا, دسیوں لوگ بول رہے ہیں ہاں کہا, لیکن یہ کیا بول رہا ہے, اللہ گواہ میں نے ایسا نہیں کہا. پھر ہم نے کہا دیکھیے انشاءاللہ آج کے بعد اگر کوئی شخص یہ کہے گا آپ نے یہ کہا میرے بارے میں, تو میں کبھی اس کو سیریس نہیں لوں گا, اور ہنس کے کہوں گا میرے بھائی نے ایسے ہی بول دیا ہوں گا, اس لیے کہ آپ نے ہمارے سامنے جو کہا یہ اصل گواہی, یہ سن کر ہم نے چھوڑ دیا. اور آئندہ جب بھی وہ ہمارے خلاف کچھ بولتا تو اس کو بہت خوف ہونے لگا تھا کہ یار یہ لوگوں نے تو کھلا چھوڑ دیا, حد دیکھ بلایا بھی مجھے اصلاح بھی, اس کے بعد بھی اگر میں نہ سدھرا تو اللہ کے پاس پکڑوں گی. چند دنوں بعد اس کا رویہ اور روش بدل گئی,
लेकिन हमारे पास प्रॉब्लम क्या होता है, हम उससे बात नहीं करते, लोगों की सुन के, जबकि उनकी ऑथेंटिसिटी क्या है वो भी हमको नहीं मालूम, उसकी गिबत करते, बिल्कुल गलत। ठीक है, तो लिहाजा आप कॉल करें, रिक्वेस्टफुली कहें, हो सकता है ये मेरी बात आपको बुरी लगे तो मैं पहले माफ़ी चाह रहा हूँ, लेकिन किसी ने मुझे ऐसा कहा है, हालांकि उसकी बात भी गलत हो सकती है कि आपने मेरे बारे में ऐसा कहा है, मैंने सिर्फ इसलिए कॉल किया कि मेरे भाई को मेरे से नुकसान नहीं होना चाहिए, कोई नेकिया मेरी तो मैं आपको नहीं दे रहा हूँ, तो फिर क्यों आपको मैं गुनाह में डालूँ और आपकी नेकिया लूँ, लिहाजा मुझे ऐसा कहा किसी ने आपने। अगर वो डर गया फ़ोन पे तो झूठ बोल देगा, लेकिन बाद में इसलाह कर लेगा, और वाकई में जेन्युइन होगा, हाँ मैंने कहा, हाँ ये तो गलत फहमी है, इसका मतलब आप आइए उस गलत फहमी का इजाला करते हैं, बैठ के समझा लीजिए, और अगर वो गलत फहमी फिर भी बाकी है तो कहिए देखिए हम दोनों का मामला है, आपस में आपको जो बोलना है बोलिए, लोगों में मत बोलिए। लेकिन कोई ऐसा आदमी जिस पर आपने वाकई में जुल्म किया और जिसको उसने बोला वो अथॉरिटी है, जैसा मैंने कुछ गलत किया और कोई मेरे वालिद को कंप्लेन करता है, जायज़ कंप्लेन है। आप उसके मतलब तुम्हें मेरे अब्बा कंप्लेन कर सकिए, आओ मेरे से बात करो, जायज़ कंप्लेन। आप ये बोलिए अपनी इसलाह कैसा करना है, हाँ आपने मेरे अब्बा कंप्लेन किए, मैं समझ गया मेरी गलती, मैं इसलाह को रेडी हूँ, आ जाऊँ। अथॉरिटी की जाए तो अलग बात, लेकिन हर किस ना किस को बोलते फिर रहा है, तो बुला के इसलाह कीजिए, इंशाल्लाह ये ज़्यादा अच्छा होगा, आपको डबल सवाब मिलेगा। एक, हकीकत में उसने गीबत किया, आपको अजर मिलेगा, दूसरा नहीं किया तो दोनों के बीच में इजाला हो जाएगा, और वाकई में कर रहा था तो उसकी इसलाह कर ले तो बड़ी बात हो जाएगी। ठीक, तो बहरहाल ये फ़ायदे आप कर सकते हैं। एक चीज़, यहाँ एक चीज़ इसमें एक बात याद रखी, मैंने लेक्चर में लेना भूल गया, उसमें सवाल में ऐड कर देता हूँ, वो ये है कि जब किसी ने आपकी गीबत की हो और आकर आपसे माफ़ी मांगी, तो जिससे माफ़ी मांगी जाए वो ज़रूर माफ़ी दे दे और रोके ना रखे। क्या वो ये चाहता है कि अल्लाह ताला उसको माफ़ ना करे? हम सब चाहते हैं अल्लाह हमें माफ़ करे, तो फिर हम भी लोगों को माफ़ करें। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने मिस्ताह रज़ी अल्लाह अन्हु को, ठीक, जिनको आप स्टेफन के तौर पर, वजीफे के तौर पर माहाना कुछ खर्च देते, जो आपके रिश्तेदार भी थे, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह पे इल्ज़ाम लगा, ये भी उसमें शामिल हो गए, मुनाफिकीन की बातों में ये भी आ गए, इन्होंने भी कहा कि हाँ ऐसा हुआ, तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने इनको स्टेफन देना, पैसे देना बंद कर दिया। जब अल्लाह ने कुरान में आयत नाजिल की माई आयशा रज़ी अल्लाह की बरात की कि उन्होंने ऐसा नहीं किया, तो तब अल्लाह ने यह बयान किया कि वो लोग जो दूसरों के साथ अच्छा सलूक करते थे वो अपना सलूक बंद ना करें, क्या वो नहीं चाहते कि अल्लाह उनको माफ़ करे, वो भी लोगों को माफ़ करे? तो इसी के तहत मैं कह रहा हूँ, तो जिससे माफ़ी मांगी जाए कि मैंने आपकी गीबत की थी, चुगली बहतान, वो अल्लाह के लिए ज़रूर माफ़ करे, इतना बड़ा दिल करने का बहुत अजर वो पाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला फिर ऐसे लोगों को माफ़ करता है वो बंदे जो दूसरों को माफ़ करते हैं। ठीक है, तो लिहाजा ये करेंगे। मैं एक्चुअली हॉस्पिटल में काम करता हूँ डॉक्टर के हाथ के नीचे, तो डॉक्टर साहब फिर भी वो बोलते मेडिसिन वगैरह समझा दो उनको, मैं समझा देता हूँ सब, फिर भी उनको भरोसा नहीं आता है, क्या बराबर नहीं है या उसमें गीबत में शुरू होगा, फिर मैं बोलता हूँ पेशेंट को उसको बहुत टाइम लग रहा है ऐसा गीबत में शुरू। भाई ने सवाल किया कि वो डॉक्टर के पास काम करते हैं और डॉक्टर कुछ दवाएँ देता है लेकिन पेशेंट फिर डॉक्टर से वेरीफिकेशन नहीं चाहते उनके बताने के बावजूद भी, तो भाई बोल रहे हैं कि फिर डॉक्टर मतलब वो बोलते हैं कि बहुत टाइम ले रहा है ये पेशेंट, बहुत टाइम लग रहा है इसके पेशेंट को। देखिए, इस मामले में एक बात याद रखिए, जो हमसे गलती होती है वो गलती क्या है पहले वो समझ लें। मसला ये हम लोगों के पास, हम जिस काम के लिए वही काम को सबसे ज़्यादा हम नापसंद करते हैं। किस सेंस में बताता हूँ, एक आदमी गवर्नमेंट ऑफिस में बैठा, उसका काम है क्लर्कल जॉब करना, उसको वही काम जान पे आता, सुबह आते चाय पीने जा रहा, जल्दी नाश्ता खाते बैठ रहा, लंबा नाश्ता खा रहा, कोई आए तो अरे क्या आके खड़े हो गए, तुम्हारा काम है उस काम से मोहब्बत करो, उसको मोहब्बत करो कि मैं इसीलिए बैठा हूँ और इसी की वजह से इनकम आती है मेरी, हमको वही प्रॉब्लम होता सबसे बड़ा। ठीक है, तो लिहाजा आप जिस काम के लिए क्या है, पेशेंट्स को अंदर भेजना, उनको दवाएं समझाना, पेशेंट को आप पे भरोसा नहीं आ रहा, डॉक्टर साहब को बताना, तो आप ये मत बोलो कि इतना टाइम ले रहा पेशेंट, बहुत टाइम ले रहा, आज भी दिख रहा, सड़े हुए दिमाग का दिख रहा, बहुत ही होशियार दिख रहा, फुला दिख रहा, ये गिबत है, ये गिबत ना। हाँ, उमर ने क्या किया था, वक्र रजी अल्लाह ने वो वाक़े के अंदर दोनों में से एक ने दूसरे क्या बोला, ये तो घर के सोता पड़ा हुआ है। ठीक है, आप अथॉरिटी नहीं, हाँ आप अगर अथॉरिटी है कि भाई 5 मिनट में पेशेंट ने बाहर निकल जाना, डॉक्टर ने इसी काम के लिए आपको बिठाया, तब आप बोल सकते हैं फौरन मैं बिल्कुल वेट नहीं कर सकता आपके लिए, मेरे को 5 मिनट की लिमिट है, इससे ज़्यादा मैं आपको बर्दाश्त, ये एक अलग शक्ल है। या आप किसी को बोल सकते हैं ये पेशेंट 5 मिनट में निकल जाना, चूंकि मेरा काम ये कि 5 मिनट पेशेंट को निकालो, तुम्हारी जिम्मेदारी इसको 5 मिनट में जाएगा, तब तो गिबत में नहीं आए। लेकिन जब आप काम के लिए बैठे हैं और वो ज़्यादा टाइम ले रहा, नो डाउट आप ये कह सकते कभी आपको बहुत चिड़ हो जाए, अल्लाह उसकी मगफरत करे, तो मैं समझा रहा हूँ, समझता ही नहीं, दुआ भी दी आपने और दुश्मनी का जज्बा भी नहीं आया। वरना क्या होता, एक पेशेंट आया टाइम ज़्यादा लिया, आप बोलते क्या टाइम ले रहा है, अगली बार आते आपके मुंह पे जो है ना 12 बज जाते, आ गया अब फिर लेंगे उतना ही टाइम और फला है, मतलब खामोखा बुरा है, जबकि अगली बार जो है ना पेशेंट मन के नहीं आया, डॉक्टर साहब को दावतनामा देने आया, आपको दावत में आया कि मेरी शादी आई है बोलकर, लेकिन आप चिड़ गए तो आपका एक अच्छा मूड भी रहेगा, अल्लाह रहम करे फिर से आ गया ये आदमी, चलो टाइम लेता है थोड़ा, दिल में सोचे, पब्लिक को नहीं बोल रहा, समझ रहा, लेकिन आप अथॉरिटी है,
अथॉरिटी होने के नाते आप बोल रहे ये आदमी हमेशा टाइम ज़्यादा लेता है और हमको उसको 5 मिनट में निकालना चूँकि हमारी जिम्मेदारी, तब आप किसी सबॉर्डिनेट को बोलने में गीबत नहीं है। लेकिन आम एतबार से आप कोसी मत, उनको बुरा भला मत किए, क्यों तो आप दूसरों के सामने जब बुरा भला कहेंगे तो वो गीबत होगा। हाँ, अगर डॉक्टर ये पूछे ये फिर से क्यों आया पेशेंट अंदर जबकि मैंने तुमको बोला, तब आप बिल्कुल बोल सकते हो डॉक्टर साहब मेरे लाख बोलने के बाद भी ये आदमी मेरी नहीं मानता और ये आ जाता है, क्योंकि तो डॉक्टर ने तो आप समझेंगे आप गलत हैं, आप बता रहे नहीं बोल कि वो अंदर आ रहा, तब आपका डॉक्टर को ये बोलना कि पेशेंट मेरी नहीं सुनता इंशाल्लाह ये गीबत नहीं है, क्योंकि आप अपना काम करके अपनी रिपोर्ट दे रहे हैं, ठीक है। लेकिन आप आम तौर से कोसी मत, दूसरों को मत बोलिए कि पेशेंट बहुत लंबा लंबा टाइम लेता आगे बढ़ जाता हंसते रहता दांत देखो इसे कैसे फला, नहीं बिल्कुल नहीं, इसलिए कि फिर ये गीबत नहीं शुमार होता। खास औरतों के लिए बात जो निकलती गीबत की वो हर औरत एक दूसरे को बोलती बोलना नहीं, बात अमानत रखना, तो ये क्या है? ये तो चुगली इतनी बढ़ती है घूमते हुए वापस उसी के पास जाती हो, और ये अक्सर हर औरत बोलती बोलना नहीं किसी। माशाल्लाह एक बहुत ही आम और बहुत ही अच्छा सवाल आया है कि देखो मैं आपको बोल रहा हूँ किसी और को मत बोलना। भाई का सवाल ये था कि बहुत सारी बार औरतों को देखा गया कि वो दूसरों की गीबत करती है और फिर बोलती है दूसरों किसी को बोलना नहीं है, ये सिर्फ आपके हद तक, इसकी क्या हकीकत है? देखिए अगर औरत को भी किसी औरत को कोई चीज़ बोलना है, कोई ख़राबी बोलना है, तो सेम रूल, जिसको बोला जा रहा वो अथॉरिटी हो, जैसा कि बेटी की खराबी है तो माँ को कंप्लेन करें, बेटी की खराबी है या बहू की खराबी है तो सास को जाके बोले कि ऐसा ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है आपकी बहू से, अथॉरिटी को बोलने में हर्ज नहीं है। लेकिन आप किसी मजलिस में मिले, मजलिस में मिलकर एक दूसरी औरत को बोल रहे ये औरत बहुत बेकार है यहाँ, लेकिन ये राज है अपना किसी को नहीं बोलना, अब इनो जाके क्या करते हैं दूसरे को बोलते वो औरत बहुत ख़राब है यहाँ लेकिन ये राज है अपने दोनों के बीच में हाँ किसी को नहीं बोलना, मतलब ये हिडन सीक्रेट रहता जो पूरी दुनिया को मालूम रहता, ये तो ऐसा ख़तरनाक हाल है जिसको मैं कहता हूँ किसी को नहीं बोलना। इसमें एक और चीज़ ऐड कर देता हूँ मैं, गीबत और चुगली करने का जायज़ फार्मूला, अल्लाह माफ़ करे मरती रात है लेकिन इतनी सड़ी हुई औरत है ना ये क्या बोलूँ तुमको, मतलब पहले माफ़ी मांग लो और फिर गीबत कर दो, अल्लाह माफ़ करे बोलना नहीं चाहिए, किसका क्या देखे कैसी मौत आती, इससे बुरी औरत तो दुनिया में नहीं है, क्यों आपने बोला, मतलब पहले अल्लाह से माफ़ी, अल्लाह माफ़ करे मरती रात है जीता दिन है फला है नहीं बोलना चाहिए फिर भी बोल रहे मजबूरी है, और फिर गीबत, तो ये दो तरीक़े, एक गीबत करने के बाद ये बोलना कि किसी को नहीं बोलना आपने कोई गीबत, इसका मतलब ये कि जाकर सबको बोलो ये, और दूसरा ये कि गीबत करने से पहले पूरे माफ़ियाँ मांग लो, जो अपने को भी अल्लाह ने बेटियाँ दी अपने क्या मालूम मरती रात है जीता दिन है फलां है ये है कैसे मरते नहीं मालूम, लेकिन वो बुड्ढी तो फलां ऐसी है उसकी बेटी तो फलां ऐसी हमारे पड़ोसी इतने गंदे फलां ऐसे, जबकि जिसके सामने बोला जा रहा वो जिम्मेदार नहीं वो इनकी इसलाह नहीं कर सकते, तो याद रखो ये गीबत है। आपके पड़ोसी आपसे नमक मंगा रहे देना है दे दीजिए फिनिश मामला, आप दूसरों को बोलेंगे नमक मंगाते रहते नमक भी नहीं मंगा के रखते घर में गीबत है, अरे उसमें तो है ना नमक नहीं मंगाते, हाँ ये तो गीबत है कि नमक नहीं मंगाते, असलियत यही है, लेकिन आपका नमक से ताल्लुक आवाम से नहीं है, आप लोगों में नहीं बोल सकते अरे हमारे पड़ोसी में रिश्ता दे रहे आप वो तो नमक भी ला के नहीं रखते, क्यों बोला आपने गीबत है, क्यों रोज मंगाते हमसे, मंगाने दो आपको देना है दो मैं दे रहा हूँ खत्म, मेरा एक दोस्त रोज आके मेरे से चाय पीता पिलाना है पिलाओ तो वो बंद रखो, समझ रहे बात नहीं, वो तो चाय नहीं पिलाता उसे घर में बेटी का को दे रहे आप, चाय से बेटी का ताल्लुक नहीं देने से, अरे इसका कोई रिलेशन नहीं है ना। कुछ लोग होते हैं ना मोहब्बत में, कुछ लोगों को मैंने ऐसा भी देखा वो कुछ लोगों को नेक समझते हैं तो वो उनके चीज़ों को खाना पसंद करते हैं उनके साथ रहना पसंद करते हैं उनकी सोहबत इख्तियार करते हैं, तो मैं भी वो सोच के आता हूँ कि आपकी मजलिस तीनदार लोगों की मजलिस है तो आप चाय पिलाएंगे अच्छा है, या अपने पैसे को समझता है कुछ ना कुछ नाकिस है उसमें कमजोरी है या मिलावट है तो मैं चाहता हूँ आप हला मे भी कुछ भी हो सकता भाई, तो आप पिलाना पिलाना तो खामोश बैठो ये बोल नहीं सकते, तो हमारे पास ये कॉमन ट्रेंड है कि किसी को बोलना नहीं है बोलकर गीबतें करते हैं, दूसरा पहले माफ़ी मांग के गीबत करते हैं, दोनों भी माफ़ नहीं होने वाले जब तक किसने किया, और मैं अल्लाह रहम करे मैं बार बार औरतों से वो करता हूँ, औरतों ने गीबत को जो अपनाया है ना सुभान अल्लाह, अल्लाह माफ़ करे हमको, इतना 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 कॉमन हो गया जिसकी कोई इंतहा नहीं, कोई औरत इससे मुस्तस्ना नहीं, और जितना नज़दीकी रिश्तेदार उतनी ज़्यादा गीबत करते हैं, और औरतों ने जो गीबतें कर करके खलीजे लाई है ना मर्दों के दिलों में जो है बेटे और बाप के दिल में हाँ और बहू और बेटे के दिल के अंदर और पड़ोसी के अंदर ये खलीजे कभी दूर नहीं होने वाली, ये ख़त्म गारंटी तक जा रही है, बंद करो अल्लाह के लिए गीबतों को, कंट्रोल करो अपनी नफ्स को, कंट्रोल करो, अल्लाह ने अगर बोलने की सलाहियत दी तो उसको सही जगह इस्तेमाल करो, दीनी दर्श लोग बोले तो हाथ पैर कांपते पसीने छूट जाते हैं, लेकिन अगर मजलिस में बोलो बोलो तो चबर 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 गीबतें चुगलियाँ ऐसी कि मतलब आपने सोचे भी नहीं होंगे, घर में एक बर्तन गिरने की आवाज़ आई दूसरे दिन बहुतान मतलब
بہتان کا حال یہ ہے کہ رات میں جھار اٹھا اٹھا کے پھینکا دیوار پہ, بولے بیوی برتن کیا ہو گیا, حالانکہ بلی نے گرائی, قصہ کیا بلی نے گرائی, لیکن مطلب مینیپولیشن دیکھو, غیبت کا شوق دیکھو آپ, کہاں چلے گی بات, اور سر پکڑ پکڑ کے مار رہا دیوار پہ, بولے کہتا دندن آواز آ رہی, ارے کیلا ٹھوکراؤں گا, نہیں دندن آواز آ رہی, وہی لگ رہا بعد میں آواز ہے, امی جی ابا جی شاید جلا بھی دیا اس کو, کچھ تو بھی ہو گیا, کچھ بھی نہیں ہوا کہ غیبت ہوتا نہیں. رمضان کا مہینہ ہے, روزہ سحر ہوئی, سحر ہوتی فون لگا کے غیبتیں چل, سبحان اللہ, وہ دو عورتوں نے وہی کیا تھا نا, روزے کی حالت میں تھی دونوں, اتنی غیبتیں کی کہ سڑا ہوا گوشت, جما ہوا خون اور پیپ نکلا ان کے اندر سے. عورتیں اس کا مطلب غیبتیں زیادہ کرتی مردوں کے مقابلے میں, ہے نا, لان تان زیادہ کرتی مردوں کے مقابلے میں, ناشکری زیادہ کرتی حدیث کے اندر. تو عورتوں سے میں گزارش کروں گا اللہ کے لیے غیبتوں کو کنٹرول کریں. ایسی عورتیں بھی گزری ہیں جنہوں نے غیبت کے ڈر سے بات کرنا چھوڑ دیا لوگوں سے, ایسی ہیں تاریخ اسلام میں جنہوں نے غیبت کے ڈر سے بات کرنا چھوڑ دیا, کہ نہیں غیبت ہوتی تو بات کم, بہت مختصر باتیں کرتی تھی, بہت مختصر, کچھ کے واقعات ایسے اتنی باتیں کرتی تھی جتنی ضرورت کی, اس کے علاوہ منہ ہی نہیں کھولتی تھی. اور حدیث کا معنی یہی ہے کہ منہ کھولو تو اچھی بات کرو, نہ منہ بند رکھو تو ویل, اس کا بھی ان کو اجر ملے گا, بولنے کی صلاحیت ہونے کے باوجود انہوں نے منہ بند رکھا, ہے نا. لیکن ہمارے پاس دو لوگ جمع ہوئے, کیا چل رہا ان کا, اللہ معاف کرے کسی کو بولو مت آپ, ہاں ان کی بچی بھاگ گئی, بچی کے بھاگنے سے آپ کا تعلق نہیں نا. دیکھو اگر آپ کا بچی سے رشتہ طے ہوا ہو, آپ کی بہو بننے والی اور بھاگ گئی, تب تو آپ کو نیوز دے رہے ہو, پر آپ کو کوئی لینا دینا نہیں. یہ غیبت, آپ نے ان کی برائیوں کو پھیلایا جبکہ وہ چھپا رہے ہیں, وہ خود اپنی عزت پریشان ہے جو چلے گی بچی کی بھاگنے, جمع کر رہے ہیں اپنے آپ, سمٹ رہے ہیں اپنے آپ کو, اپنے احساسات کو کنٹرول کر کر کے پریشان ہے. کون سے ماں باپ خوش ہوں گے ان کی بچی بھاگ گئی تو, ہے کوئی ایسا جو حساس کے آگے چھت پہ چڑھ کے بول رہا میری بچی بھاگ گئی, اس کا مطلب وہ پاگل ہو گیا, اس کو علاج کی ضرورت ہے, وہ پاگل ہو کے لوگوں کو چلا کے بڑھا میری بچی بھاگ گئی. اور آپ اس کے اندر اور مطلب ایک گریبان میں ایک سوراخ ہے, آپ دو انگلیاں ڈال رہے ہیں, پورا ہاتھ ڈال کے اس کو اور چاک کر رہے ہیں, عزت بچانے کی بات ہے. دیکھو آپ کو کسی نے بولا نا ان کی بچی بھاگ گئی, وہ بند رکھیے, اچھی کچھ بات ہے تو بیان کیجیے ان کے بارے میں, ختم. آلریڈی ان کی بچی بھاگنے سے جو ان کے اوپر پہاڑ ٹوٹے وہ کافی تھے, اور نئے پہاڑ توڑنے کی ہم کو ضرورت نہیں ہے. بات پھیلا نہیں, میں آپ کو اس لیے بول رہی ہوں کہ آپ ان کے چاچی ہیں نا, ہاں میں ان کی چاچی ہوں بچی کی, لیکن میرا وہاں نہیں چلتا ہے تو میرے سامنے مت بولی, میں اصلاح نہیں کر سکتا, سمجھ آپ. اچھا وہ آپ کو اتھارٹی سمجھ کیا ہے, آپ ذمہ دار ہے سمجھ کیا ہے, میں ذمہ دار نہیں ہوں لہٰذا آپ میرے سامنے مت بولیے. ان کی حقیقی ذمہ دار ان کی تائی ہے, ان کی والدہ ہے, یا ہماری ساس ہے, بچی کی دادی ہے, وہاں جائیے آپ. ہاں بس کیا ہوتا, ایک غلطی کی بس پیر نہ چھوڑو, اللہ کے لیے مت کرو. جو فساد مچا ہے, جو حسدیں پھیلی ہے, جو دل برے ہوئے نا, اکثر عورتوں کی غیبتوں کا نتیجہ. میں آپ پہ الزام نہیں دھر رہا ہوں, آپ بالکل اس کو غلط معنی میں نہ لیں, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کے الفاظ کو مرد بہت سنجیدگی سے لیتے ہیں, اس لیے آپ کے الفاظ نپے تلے ہوئے. ماں ہونے کے ناطے بیٹا آپ کے ہر الفاظ کو غور سے سنتا ہے, آپ جو بھی صحیح اور غلط کہیں گے وہ اثر لے لیتا ہے, اس کا اثر لیتا ہے. آپ سوچ سمجھ کے بولنا, کہ تو ماؤں کے غلط الفاظ سے بیٹوں نے اپنی بیویوں کو طلاق دی ہے, سوچ سمجھ کے بولنا اثر ہے نا, اس لیے میں کہہ رہا ہوں آپ کی اتھارٹی ہے. بیویوں کے غلط ایک جملے پر بیٹے اپنے ماؤں سے اور باپ سے الگ ہو گئے ہیں, بہت سوچ سمجھ کے منہ کھولی. بہنوں کے ایک جملے پر بھائیوں نے اپنی جان دے دی, وہ فلاں نے میرے کو چھڑا, انہیں چلا گیا, لگ گیا, جان دے دی, تو آپ کے جملے اثر رکھتے ہیں, تو آپ کی غیبتیں اتنا زیادہ نقصان دے دی تھی. تو اللہ کے لیے اپنی غیبتوں کو, مرد بھی کرتے نو ڈاؤٹ, لیکن عورتوں کی غیبتیں جو نقصان پہنچاتی مردوں کی ویسے نقصان نہیں پہنچاتی, حالانکہ یہ بھی حرام اور وہ بھی حرام, لیکن کثرت سے عورتیں کریں. اللہ معاف کرے ایک جملہ اور بول دیا, دوسرا کسی کو بولنا مت اور بول دیا, اللہ کے لیے مت کیجیے. کیا ہم چاہتے ہیں ہماری کوئی برائی لوگوں میں پھیلے؟ نہیں, ہم کسی کی برائی نہ پھیلائیں, ورنہ اس کا جو نقصان ہوگا, اس کا خمیازہ بھگتنا ہوگا. اور وہ حدیث کو یاد رکھیے ابو داؤد کی جو میں نے بیان کی تھی, جو شخص دوسروں کی غیبتیں کریں گا اور عیب کو کرے دیں گا, اللہ تعالیٰ اس کے چھپے ہوئے رازوں کو لا لیں گا سامنے. کیا آپ چاہتے ہیں آپ کے چھپے ہوئے زندگی کے راز سامنے آ جائیں؟ چاہتے تو کرو, جہنم کی آگ آپ کو نصیب ہو تو کرو, پھر خبر کا عذاب ہو تو پھر کرو, پھر کوئی مسئلہ نہیں. اتنے نیڈر ہے تو پھر تو کچھ نہیں, لیکن اگر اللہ کا ڈر اور خوف ہے تو اللہ کے لیے غیبتوں کو چھوڑ دو. میں کہہ رہا ہوں آپ کو دعوے سے, آپ کی مجلس اور دعوتوں کی اور آپ کی بات چیت کی بات آدھی کٹ جائیں گی, آدھی فون کا بل آدھا ہو جائیں گا آپ کا. کیوں؟ اس لیے کہ آدھی باتیں غیبت میں ہی ہو رہی ہے. آج یہاں سے وہاں, وہاں سے یہاں, ساس کا بیٹی کے ساتھ غیبت کرنا بہو کے بارے میں, بہو کا ساس اور ننند کے بارے میں غیبت کرنا, اپنی ماں کو ان کا ان کے بارے میں, ان کا ان کے بارے میں, پورا میس کریٹ کر دیا, پورا سماج, پورے مردوں کے دل برے, آپس میں جھگڑے, فتنے اور فساد. اللہ کے لیے اصلاح کرو اپنی,
اور یہ غیبت جیسی بری مہلک بیماری سے اپنے نفس کو پاک کرو, اپنے روح کو ہم پاک کریں. اللہ تعالی ہم تمام کو توفیق دے, مردوں اور عورتوں کو, کہ اس مہلک بیماری سے غیبت جیسی اپنی حفاظت کریں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.